बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चर्ड। कैसे हैं आप सब लोग जी? तो गाइस, आज हमने अपने नावल की सेकंड एपिसोड रीड करनी है। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चर्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूला करें। बाकी इस पे थोड़ा सा रिस्पांस कम हो गया, क्या बात है? महीनों के साथ साथ आपका रिस्पांस भी गिरता है, ऊपर नीचे होता है। तो आए पढ़ते हैं हम नावल, देन फिर हम ना आज शायद लॉन्ग एपिसोड हो पर, लेकिन इस पॉसिबल पहले लॉन्ग होती है, आज लॉन्ग गेस्ट हो शायद, डिपेंड करता है। क्योंकि मैं वैसे तो आज बहुत शदीद थकी हुई हूँ क्योंकि मैंने कपड़े धोए हैं और मैंने अकेली ने धोए हैं। अब मुझे ऐसा लग रहा है मेरे फ्रोज़न शोल्डर हुए पड़े दोनों। तो कोई नहीं, बस दुख तो चलते रहते हैं ज़िंदगी में मेरी। तो आए पहले नावल की एपिसोड पढ़ते क्योंकि मुझे बड़ा इस नावल को दोबारा पढ़ने का मेरा बड़ा दिल है। सर, मैं लोगों को वार्निंग करना चाहता हूँ कि ये लोग अपना ख्याल रखें, कभी भी कुछ भी हो सकता है, और वो भी तब जब इस ट्रिप में सिर्फ लड़कियां शामिल हैं। हमें कम से कम एक बार इन लोगों को खबरदार कर देना चाहिए। बुरे वक्त का कोई भरोसा नहीं, कभी भी कुछ भी हो सकता है। इन लोगों को होशियार रहना चाहिए। हारिस ने अपनी जहानत के मुताबिक बात की तो कल्ब ने हाँ में सर लाया। इसका आइडिया बेहतरीन था। हालात को मद्देनजर रखते हुए कल्ब को भी यही मुनासिब लगा। वो इसके साथ ही यहाँ तक आ गया। ये अच्छा मौका था, वो अस्मारा से भी मिल लेता और इसकी खैर खैरियत भी जान लेता। जो भी था, इसे अपनी जिम्मेदारी का एहसास था। थोड़ी देर में वो लोग इस पहाड़ी की जानिब जा चुके थे जो काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई पर थी, लेकिन पहाड़ी पर एक छोटा सा घर था जिसमें वो लड़कियां 3 दिन तक रहने वाली थी। इस दौरान इन्हें कहाँ कहाँ लेके जाया जा रहा था, इस चीज़ की एक लिस्ट बनी हुई थी और टाइमिंग के मुताबिक ही सारे असूल बनाए गए थे। इसकी एक कॉपी कल्ब के पास भी मौजूद थी। सारी लड़कियां यहीं पर टीचर अंधेरा होते देखकर सवाल करने लगी तो सबने हाँ में सर लाया और इनके करीब आ गए। लेकिन ये क्या, शिजरा और असमारा दोनों गायब थी। शिजरा और असमारा कहाँ है? वो तो तुम लोगों के साथ थी ना? वो एक टोली से पूछने लगी जो बिल्कुल अनजान बनी हुई थी। नहीं मैम, वो भला हमारे साथ क्यों होंगी? वो दोनों एक दूसरे के साथ रहती हैं। जब हम यहाँ आई तो वो नीचे की तरफ जाती हुई नजर आई थी। क्लास की एक बोल्ड सी लड़की ने जवाब दिया। टीचर परेशान हो चुकी थी। आखिर वो दोनों कहाँ जा सकती थी? अब तो अंधेरा होने वाला था, बल्कि हो चुका था। शाम के तकरीबन 6:30 बज रहे थे। इन्होंने मेल टीचर्स को ये बात बताना ज़रूरी समझी और बाकी लड़कियों को वहाँ से भेज दिया। सब लोग परेशान हो चुके थे। टीचर्स ने इन लोगों को मना भी किया कि नीचे की जानिब न जाया जाए, लेकिन फिर भी वो इनसे नजरें बचा कर चली गई थी। बस इदा दी जड़ियाँ हरकतां कर दिया उन्होंने, बंदा फैसले छितर मारे फिर फड़ के। अल्लाह ना करे वो किसी मुसीबत में फंस गई। अल्लाह बच्चियों पर रहम फरमाना। वो दुआएं मांगते हुए टीचर्स को देख रही थी जो नीचे की जानिब जा रहे थे। बहुत अंधेरा होता जा रहा था। तकरीबन 7 बज चुके थे। टीचर आधे घंटे के बाद वापस आए तो नाउमीदी इनके चेहरे से साफ झलक रही थी। दोनों लड़कियां नहीं मिली, किस तरफ गई कोई अंदाज़ा न था। शहरयार कादिर शाह की बहन है वो लड़की, हमें किसी भी हाल में से ढूंढना होगा। वो शख्स अपनी बहन को लेकर कितना ज़्यादा पॉजेसिव है हम जानते हैं। वो अपनी बहन पर बिल्कुल रिस्क नहीं लेगा। तो दूसरी भी कलबदी बहन है। हमें इन्हें ढूंढने दोबारा जाना चाहिए, या मेरे ख्याल में हमें इनके यहाँ के गाइड या पुलिस से रब्ता करना चाहिए। आखिर बच्चियों का सवाल है। नहीं नहीं, पुलिस को इस ग्रुप में शामिल मत करें, हमारी यूनिवर्सिटी का नाम ख़राब होगा। हमें खुद बच्चियों को ढूंढने जाना होगा। मेल टीचर को फीमेल टीचर की बात बिल्कुल पसंद नहीं। आखिर इनकी यूनिवर्सिटी की इज्जत का सवाल था जिसको वो हरगिज़ ख़राब नहीं कर सकते थे। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन बच्चियों पर रिस्क लेना बिल्कुल भी ठीक नहीं था। वो लोग एक बार फिर से इन्हें ढूंढने के लिए निकल चुके थे। मगर इस बार भी इन्हें नाकामी का मुंह देखना पड़ा। रात के 8 बज चुके थे। अंधेरा हर सू फैल चुका था। अब इन लोगों के पास पुलिस से रब्ता करने की और कोई ऑप्शन नहीं था। वो लोग अभी पुलिस से रब्ता करने के बारे में सोच रहे थे कि दूर से इन्हें पुलिस की गाड़ी अपनी जानिब आती दिखाई दी। लेकिन इस चीज़ ने इनकी परेशानी दूर करने की बजाय मज़ीद बढ़ा दी क्योंकि पुलिस की गाड़ी में कल्ब शाह था जो यकीनन यहाँ अपनी बहन के बारे में पता करने आया होगा। ये बात तो वो सुबह ही बता कर गया था कि जहाँ ट्रिप जा रहा है वहीं पर वो अपने अगले मिशन के लिए जा रहा है। शिजरा, हम लोग किस तरफ आ गए? मुझे तो वापसी का रास्ता नहीं मिल रहा और देखो कितना अंधेरा हो गया। वो बेहद परेशान थी, जबकि शिजरा का हाल भी से अलग नहीं था। वो भी बेहद परेशान थी। अपनी ज़िद के लिए पहाड़ी से नीचे तो उतर आई थी, लेकिन अब वापसी का रास्ता इन लोगों को नहीं मिल रहा था। जबकि जंगल में हर तरफ अंधेरा छा चुका था। अब तो दूर दूर से जानवरों की आवाज़ें भी आ रही थी। डर तो शिजरा भी रही थी, लेकिन असमारा इससे भी 2 कदम आ गई थी। वो तो खौफ से बाकायदा रोने लगी थी। ऐसे में शिजरा को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। एस बीबी ने दूजी दी हिफाजत करनी सी। दोनों अकलो पैदल वेलियाँ दिमागों। अभी वो 2 कदम 3 कदम ही आगे की जानिब चली थी जब किसी जानवर के गुर्राने की आवाज़ सुनाई थी। वो दोनों चीखें मारते हुए एक दूसरे का हाथ थामती पीछे की जानिब भाग गए। वो अपना रास्ता मुकम्मल तौर पर खो चुकी थी। शिजरा के मोबाइल की रोशनी की वजह से इन्हें जो थोड़ा बहुत रास्ता नजर आता, अब इसकी बैटरी लो हो रही थी। वो दोनों भागते हुए मजीद नीचे की जानिब आई। इस दौरान इन दोनों ने एक दूसरे का हाथ छोड़ने की गलती हरगिज़ नहीं की, क्योंकि इन दोनों को एहसास था कि इस अंधेरे में वो दोनों एक दूसरे का सहारा है। शिजरा, मुझे बहुत डर लग रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा कि रास्ता किस तरफ है, और ऊपर से अजीब अजीब जानवरों की आवाज़ आ रही। कैसे जाएंगे हम? यहाँ नीचे आना ही नहीं चाहिए था हमें। बड़ी छेती ख्याल आ गया। असमारा रोते हुए बोली, जबकि शिजरा भी इसकी बात से मुकम्मल इत्तेफाक करी थी। बिल्कुल ठीक कह रही हो असमारा, हमें टीचर्स की बात माननी चाहिए थी। हमें यहाँ नीचे आने नहीं चाहिए था। अब तो हमें ऊपर वापस जाने का रास्ता भी नहीं मिल रहा और अंधेरा भी फैलता जा रहा है। इतने ज़्यादा अंधेरे में हम लोग कैसे जाएंगे? या अल्लाह किसी को तो भेज दे हमारी मदद के लिए, असमारा रोते हुए बोली।
जब शिज़रा को ख्याल आया कि इसे अपने भाई को फ़ोन करना चाहिए, टीचर्स का नंबर तो इसके पास था ही नहीं, या ये कहना बेहतर रहेगा कि इसने नंबर लेने की गलती नहीं की थी। इसने जल्दी से फ़ोन मिला और हमेशा की तरह इसकी पहली बेल पर ही कॉल रिसीव कर ली। अस्सलाम वालेकुम गुड़िया, कैसी हो तुम मेरी जान, और तुम्हारा ट्रिप कैसा जा रहा है? वो नरमी बेहद प्यार से पूछ रहा था। यहाँ कुछ भी अच्छा नहीं है, हम खो गए जंगल में। मैं और मेरी सहेली अस्मारा तस्वीरें लेने नीचे आए थे, लेकिन हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि हम खो जाएंगे। शिज़रा रोते हुए बोली तो शहरियार परेशानी से उठ बैठा। यहाँ हमें समझ नहीं आ रहा कि हम किस तरफ आ गए। टीचर्स ने हमें मना भी किया था, लेकिन फिर भी हमें एहसास नहीं हुआ कि हम कब पहाड़ी से नीचे आ गए। यहाँ बहुत ज़्यादा अंधेरा हो रहा है, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। प्लीज़ आप जल्दी आ जाएं, हमें बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। भैया प्लीज़ आप आ जाओ, शिज़रा बच्चों की तरह रोते हुए बोली, जबकि दूसरी तरफ शहरियार बेचैन हो गया। शिज़रा मेरी जान, घबराने की ज़रूरत नहीं, मैं अभी निकल रहा हूँ, तुम बिल्कुल परेशान मत हो। मैं तुम्हारे टीचर्स को फ़ोन करके बताता हूँ, तुम डरना मत, बहादुर बनो, हम अभी आ रहे हैं। वो तेज़ी से अपने स्लीपर्स पहनते इस बाहर की जानिब भागा था। जब अचानक से दूसरी तरफ से चीखने की आवाज़ सुनाई दी, इसके कदम वहीं रुक गए। वो कितनी देर तक अपने मोबाइल पर हेलो हेलो करता रहा, लेकिन दूसरी तरफ से फ़ोन बंद हो चुका था। शिज़रा की चीखने से बेहद बेचैन कर दिया था। वो जानता था नारायण के जंगल बहुत खतरनाक और जानवरों से भरा पड़ा। इसकी बहन वहाँ अकेली थी, इसकी बहन खो गई थी, और इसी चीज़ ने इसे बेहद बेचैन कर दिया। वो तेज़ी से गाड़ी चलाता इसके टीचर्स को फ़ोन मिलाने लगा। अस्सलाम वालेकुम शहरियार साहब, कैसे हैं आप? दूसरी तरफ से इसके टीचर ने फ़ोन उठाते हुए कहा। मेरी बहन वहाँ जंगल में अकेली, और तुम मुझसे पूछ रहे हो कि मैं कैसा हूँ? वो बेहद गुस्से से बोला, जबकि ये बात इतनी जल्दी आगे तक चली जाएगी इसका तो सर को वहम गुमान भी मिला था। फिक्र न करें, हम लोग इन्हें ढूंढ रहे हैं, इंशाल्लाह वो मिल जाएगी। मुझे कुछ नहीं सुनना, मुझे बस मेरी बहन सही सलामत चाहिए। मैं वहाँ आ रहा हूँ, बल्कि घर से निकल चुका हूँ, जितनी जल्दी हो सके मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा। इसकी लोकेशन तक ट्रेस नहीं कर पाया मैं, इसका मोबाइल बंद हो चुका है। आप लोग जल्द से जल्द मेरी बहन तक पहुँचे, वरना आपके हक़ में बिल्कुल भी बेहतर नहीं होगा। वो गुस्से में हर लिहाज भूल चुका था। सर फिक्र ना करें, हमने ढूंढ रहे हैं, इंशाल्लाह वो मिल जाएंगी। आपकी बहन अकेली नहीं है, इनके साथ एक और लड़की भी है, अस्मारा गालिब शाह। हम इन दोनों को ढूंढने की पूरी कोशिश करें। सर अभी न जाने क्या क्या बोल रहे थे कि शहरियार ने फ़ोन बंद कर दिया। वो इस किसी की झूठी उम्मीद पर नहीं रहना चाहता था, वो ना ही अपनी बहन के मामले में किसी पर यकीन कर सकता था। बहन दे नाल तेरी मशूक भी आ, और ये भी हकीकत थी कि इसे अपनी सिर्फ बहन की फ़िक्र नहीं, बल्कि इसकी सहेली की भी फ़िक्र थी, क्योंकि वो एक नज़र में इसके दिल में उतर चुकी थी। शिज़रा के साथ साथ अस्मारा भी इसकी जिम्मेदारी थी। माँ सदके चली जाए, एक तो एक नज़र से विच दिल जो उतर गई, तो उतर फिर जिम्मेदारी भी बन गई। कल्ब साहब आप यहाँ? इन्हें देखकर वो बात छुपाने की कोशिश करने लगे, क्योंकि वो जानते थे कि अब हंगामा होगा। जी बिल्कुल मैं यहाँ, मैंने आपको बताया भी था कि सुबह के जहाँ आप लोग जा रहे हैं वहीं मेरा काम भी है। फिर हम आपको कुछ ज़रूरी बातों से आगाह भी करने और मैं अपनी बहन से भी मिलने आया। वो इन्हें देखते हुए कहने लगा, कौन सी ज़रूरी बातें कल्ब साहब? आप यहाँ आए, हमें बहुत खुशी हुई, आइए अंदर चलकर बातें करते हैं। वो बात को घुमाने की कोशिश करने लगे। नहीं नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, मैं यहाँ अस्मारा से मिलने आया हूँ, आप ज़रा इसे बुला दें और बाकी बाद में हारिस आपको बता देगा। वो एक नज़र हारिस की जानिब देखता कहने लगा, सर बात को छुपाने की कोशिश ना करें, लड़कियों की इज्जत का सवाल है। फीमेल टीचर को मजबूर होकर बोलना पड़ा। सर ने इनको आंखों ही आंखों में इशारा करके खामोश रहने के लिए कहा, लेकिन वो खामोश रहने को हरगिज़ तैयार न थी, क्योंकि एक लड़की की इज्जत को बहुत अच्छे तरीके से समझती थी। आई एम रियली सॉरी सर, लेकिन अब मैं खामोश नहीं रह सकती। मैं पहले ये केस पुलिस में लेकर जाना चाहती थी, लेकिन तब भी आप मना कर रहे थे। हम पिछले 6 घंटों से बच्चों को ढूंढ रहे हैं, वो हमें कहीं नहीं मिल रहे। आप इस बात को समझने की कोशिश करें कि हम पहले गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर चुके हैं। कल्ब साहब हमें बहुत अफसोस है कि आपकी बहन और इनकी एक सहेली जंगल में कहीं गुम हो गई। हम लोग पिछले 6 घंटे से मुसलसल तलाश करें, लेकिन हमें कहीं नहीं मिल रही। प्लीज़ आप इन्हें ढूंढने में हमारी मदद करें। टीचर्स ने बहुत सुलझे हुए अंदाज में कल्ब को बताया। 6 घंटे से मेरी बहन गायब, और ये बात आप लोग मुझे अब बता रहे हैं? आपके पास मेरा नंबर मौजूद है, पुलिस स्टेशन यहाँ से बस थोड़ा सा दूर है। रिपोर्ट करने की वजह आप लोग अपना वक्त पर बात करें, हद होती है गैर जिम्मेदारी की। इनका अंदाज इतना आजी लिया हुआ था कि कल्ब ठीक से गुस्सा भी नहीं कर पाया। किस तरफ गई अस्मारा और उसकी सहेली? और हारिस अभी इनको ढूंढने जा रहे, मैं और हारिस अभी इनको ढूंढने जा रहे हैं। तब तक आप इस ट्रिप को यहीं खत्म करें। आप लोगों की गैर जिम्मेदारी इस बात की गवाह है कि आप पर बच्चों के हवाले से बिल्कुल एतबार नहीं किया जा सकता। आपको यहाँ आए वक्त कितना हुआ कि बच्चियाँ गायब हो गई? चलो हारिस, हमें इसी वक्त निकलना होगा। वो टीचर को कहता तेजी से अपनी गाड़ी की जाने पड़ रहा था। टीचर ने एक नज़र फीमेल टीचर को देखा, जबकि इन्हें अपनी हरकत पर किसी किस्म की कोई शर्मिंदगी नहीं थी। इन्होंने बिल्कुल भी इन्हें देखकर सर झुकाने की गलती नहीं की। जाकर सबको बताएं कि ट्रिप यही खत्म होने जा रहा है। दुआ करें बच्चियाँ मिल जाए, क्योंकि अगर बच्चियाँ ना मिली तो हमारी यूनिवर्सिटी पूरी तरह से बदनाम हो जाएगी। वो परेशानी से पेशानी मसलते हुए कहते वहाँ से जा चुके थे। तो यार दुआ कर यूनिवर्सिटी बदनामी नहीं चढ़ गए, कुड़ियाँ मिल जाए, नहीं तो ਤੁਹਾਡਾ जीना हराम हो जाना। गाड़ी तेजी से जंगल की तरफ बढ़ रही थी। गाड़ी के साथ साथ टॉर्च जंगल के घने दरख्तों में भी घुमा रहा था, ताकि कहीं से भी कोई नजर आए तो वो लोग इन तक पहुंच सकें। इस दिन जंगल में इस बात का अंदाज़ा अच्छे तरीके से लगा चुका था कि जंगल जानवरों से भरा पड़ा। या अल्लाह बच्चों की हिफाजत करना। जंगल के खतरनाक रास्तों से गुजरते हुए इसके मुंह से बेसाख्ता दुआ निकली। दिन की रोशनी में जंगल जितना खूबसूरत था, रात के अंधेरे में इतने खौफनाक और भयानक। सर हम यहाँ एक और मकसद के लिए भी आए थे। मुझे खबर दी गई है कि वो यही इन्हीं जंगलों में रहते हैं, और जहाँ की लोकेशन हमने ट्रेस किया वो यहाँ से कुछ फासले पर है। मेरे एक आदमी आबिद इस वक्त वहाँ पर मौजूद है। वहाँ पर 3 लड़कियाँ भी जिनका सौदा किया जा रहा है। सर मेरे ख्याल में हमें पुलिस टीम को यहाँ पर भेजना चाहिए, ताकि वो लोग इन बच्चों को बाहिफाजत वापस इनके घर छोड़ें। हम इन लोगों को किसी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे। इस वक्त हमें इन लड़कियों की इज्जत के बारे में सोचना चाहिए। इसने एक जिम्मेदार ऑफिसर की तरह कहा। तुम ठीक कह रहे हो हारिस, लेकिन यहाँ सवाल किसी आम बच्ची का नहीं, बल्कि मेरी बहन का। मैं खुद गर्जी हरगिज़ नहीं कर रहा। मुझे इन बच्चों का पूरा एहसास है, लेकिन मैं एक बार अपनी आंखों से अपनी बहन को सही सलामत देखना चाहता हूँ। मुझे यकीन है वो लोग ठीक होंगी।
اور تمہاری انفارمیشن کے مطابق ان لڑکیوں کی ڈیٹ رات کو 10 بجے ہونے والی ہے، ہم وقت پہ پہنچ جائیں گے، لیکن اس وقت مجھے ایک آفیسر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بھائی ہونے کا فرض بھی نبھانا ہے۔ وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولا تو حارث نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ وہ اس بات سے انکار نہیں کر سکتا تھا، کسی کی انفارمیشن کے مطابق سودہ رات 10 بجے ہونے والا تھا۔ اسی کے جاسوس نے اسے بتایا تھا کہ 10 بجے وہ لوگ یہاں آنے والے ہیں اور ان لڑکیوں کا سودا کرنے والے۔ یہ لڑکیاں پچھلے 18 گھنٹے سے وہاں قید تھی اور اتنی اہم انفارمیشن کسی عام آفیسر کے ہاتھ نہیں دے سکتا تھا۔ وہ اس فیلڈ میں آ کر اس فیلڈ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ چکا تھا۔ بہت سارے لوگ ایمانداری کا چولا پہن کر بے ایمانی کے کام کرتے تھے، وہ کلب کے علاوہ کسی اور پر اس معاملے میں بالکل بھی یقین نہیں کر سکتا تھا۔ چلو کلب نے کہا تو اتنا پہنچ جائے گا ٹائم پھر کی تکلیف ہے، پتہ نہیں روشنی کب ہوگی، پتہ نہیں کیا وقت ہو گیا، اللہ نہ کرے کہ یہاں سے کوئی جنگلی جانور نکلا ہے، ہمارا کیا ہوگا۔ وہ بے حد خوفزدہ آواز میں بولی تھی، جبکہ اسمارا کی تب رونے کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ وہ دونوں خاموشی سے ایک جگہ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ دیر اسمارا ڈر کے مارے روتی رہی، لیکن اب بالکل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اس نے 2-3 بار اسمارا کو مخاطب کرنے کی کوشش کی تو اس کی جانب سے کوئی جواب نہ ملا۔ اسمارا میں پہلے ہی بہت خوفزدہ ہوں، تم کیوں نہیں بول رہی ہو یار، کوئی تو جواب دو۔ وہ اس کا کندھا ہلاتے ہوئے بولی تو اسے احساس ہوا کہ اسمارا بے ہوش پڑی ہے، اس کے ہاتھ پیر پھول گئے۔ اسمارا تم ٹھیک تو، تمہیں کیا ہو گیا؟ اسے زمین پر گرتے دیکھ کر بری طرح پریشان ہوگی۔ یا اللہ، اسے ٹھنڈے پسینے آ رہے ہیں، یہاں تو کوئی مدد کے لیے بھی نہیں آئے گا، میں کیا کروں اللہ جی، پلیز کسی کو ہماری مدد کے لیے بھیج دیں، مجھے نیچے کی طرف جا کر کسی کو مدد کے لیے ڈھونڈنا چاہیے۔ وہ نیچے کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، وہ یہ تو نہیں جانتی تھی کہ سامنے جھاڑیاں ہیں، یہ درخت۔ نہیں، میں اسمارا کو اکیلے چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں اسے اکیلا نہیں چھوڑ سکتی، مجھے کچھ تو کرنا ہوگا، اس طرح سے تو یہ اور زیادہ بیمار ہو جائے گی، پہلے اسے ٹھنڈے پسینے آ رہے ہیں، لیکن میں کیا کر سکتی ہوں، اس اندھیرے جنگل میں مجھے کیا نظر آئے گا۔ اپنا فون آن کرنے کی ناکام کوشش کرنے لگی، شاید اس کا فون خراب ہو چکا تھا۔ وہ شہریار سے بات کری تھی جب اچانک ایک جنگلی کتا ان کے بالکل قریب سے گزرا، جس پر وہ دونوں بہت زور سے چیخے، فون اس کے ہاتھ سے زمین پر جا کر اور لمحوں میں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ چلو مصیبتیں بس جڑیاں بھی آئی ہیں، ساریاں اکٹھیاں ہو کے آ گئی ہیں۔ اسے اپنے موبائل کا افسوس نہیں چاہ رہا تھا، یہی وہ واحد چیز تھی جس کے سہارے وہ اپنے بھائی سے بات کر پا رہی تھی، لیکن اب ایسا بھی ممکن نہیں تھا کیونکہ فون بری طرح ٹوٹ چکا تھا۔ فون تو اسے واپس آسانی سے مل چکا تھا، لیکن فون سے وہ کسی سے رابطہ نہیں کر سکتی تھی کیونکہ فون میں موجود واحد سم نکل کر کہیں کھو گئی تھی۔ اچھا، ایڈے بڑے طریقے نہ ٹکیا، اور موبائل کی سکرین بھی بری طرح ڈیمیج ہو چکی تھی۔ اسمارا کی حالت بھی مزید بگڑتی جا رہی تھی، ایسے میں وہ سوائے اللہ سے مدد مانگنے کی کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ اب اسے رونا آنے لگا تھا، وہ بھی اسمارا کے قریب بیٹھ کر بری طرح سے رونے لگی۔ نہ تو وہ اسے اکیلا چھوڑ کر جانے کو تیار تھی اور نہ ہی خود اکیلے آگے جا کر کسی مصیبت میں پھنسنا چاہتی تھی۔ اسمارا اس وقت ہوش و حواس میں نہیں تھی، اگر اسے اکیلا چھوڑ کر جاتی تو ممکن تھا کوئی جنگلی جانور اس پر حملہ کرتے۔ وہ اس برے وقت میں اپنی واحد سہیلی کو اکیلے چھوڑنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی، اور نہ ہی اس میں اتنی ہمت تھی کہ وہ اسے چھوڑ کر خود کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کرے۔ یا اللہ جی، آئی ایم ریئلی سوری، میں آئندہ ایسی غلطی زندگی میں دوبارہ کبھی نہیں کروں گی، پلیز مجھے معاف کر دیں، میں آئندہ کبھی بھی نیچے کی کوئی بات نہیں ڈالوں گی، میری وجہ سے میری سہیلی بھی اس مصیبت میں پھنس گئی، اللہ جی پلیز ہمیں اس مصیبت سے نکال لیں۔ وہ دعائیں مانگتے ہوئے مسلسل روئی جا رہی تھی، جبکہ اسمارا کو اس نے اپنے ساتھ اس طرح سے چپکایا ہوا تھا جیسے کوئی اسے چھین کر لے جائے گا۔ وہ اسے اپنے ساتھ لگائے بری طرح سے رو رہی تھی جب اسے دور سڑک پر ایک گاڑی کی چمکتی ہوئی لائٹ نظر آئی۔ اسے جیسے امید کی کوئی کرن نظر آئی، وہ وہیں سے آواز دینے لگی، جو یقیناً سامنے جاتی پولیس کی گاڑی نے سن لی تھی، اور اس نے تیزی سے گاڑی آگے کی جانب کی روک دی۔ پلیز ہماری مدد کریں، ہم یہاں پھنس گئے، یہاں میں اور میری سہیلی بے ہوش ہو گئی، پلیز میری مدد کریں۔ وہ چلاتے ہوئے انہیں اپنی طرف متوجہ کری تھی جب حارث نے چلاتے ہوئے اسے پیچھے رہنے کے لیے کہا۔ پیچھے ہٹ جاؤ لڑکی، نیچے کھائی ہے، حارث اونچی آواز میں بتا رہا تھا، جبکہ کلب اس کی بات پر دھیان دیے بغیر تیزی سے آگے بڑھا کیونکہ وہ لڑکی تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ یقیناً لڑکی امید کی کرن ملتے اپنے دماغ کا کام لینا چھوڑ چکی تھی۔ وہ چلاتے ہوئے آگے بڑھ رہی تھی جب اچانک کلب نے اسے تھام لیا، اس کے ساتھ ہی اس کی چیخ بلند ہوئی جو کلب نے اس کے منہ پر سختی سے اپنے ہاتھ دباتے ہوئے بند کی۔ اکھا کھولا ہویا کہ چپ ہو جا لڑکی، ہم تمہیں بچانے کے لیے نیچے کھائی ہے، اگر یہاں سے گری تو ایک ہڈی بھی سلامت نہیں بچے گی۔ وہ اسے پیچھے کرتے ہوئے بتانے لگا تو وہ جیسے ہوش میں آئی۔ یا اللہ، میں تو مرنے والی تھی۔ وہ کھائی کو دیکھتے ہوئے پیچھے ہٹی۔ پلیز میری مدد کریں، میری سہیلی بے ہوش ہو گئی ہے، پلیز ہمیں یہاں سے نکالیں، ہم یہاں سے پھنسے ہوئے، ہم ٹرپ کے ساتھ آئے تھے لیکن ہم لوگ کھو گئے۔ وہ ایک ہی سپیڈ میں بتانے لگی۔ چپ ہو جاؤ، میں جانتا ہوں اسمارا کہاں ہے، یہ بتاؤ۔ وہ اس کے نان سٹاپ بولنے پر اسے چھوڑ کر پیچھے ہٹتے ہوئے پوچھنے لگا، آپ جانتے ہیں آپ کو یقیناً ہمارے گروپ والوں نے بھیجا ہوگا، اسمارا یہاں، بس ہمیں بچائے، میری سہیلی کی طبیعت بہت خراب ہے، وہ ڈر سے بے ہوش ہوگی، اسے ٹھنڈے پسینے آ رہے، اسے کچھ ہوگا تو نہیں نا۔ وہ تیزی سے اس کے پیچھے آتے ہوئے اسمارا تک آئی جو اسے چیک کرنے لگا۔ اپنی بہن کی حالت دیکھ کر کلب کو اپنی غیر ذمہ داری کا احساس ہوا۔ اسے یہاں اس کی ذمہ داری پر بھیجا گیا تھا، وہ ایک دن بھی اپنی بہن کا خیال نہ رکھ سکا۔ جو بہن ہی عقل دی انی بنی ہوئی اسی تو پھر تو کی خیال رکھنا سی۔ وہ آہستہ سے اسے اپنی باہوں میں اٹھا کر ٹارچ شیزرا کے حوالے کر چکا تھا۔ اسے پکڑو اور راستے کی طرف کرو۔ اس کے کہنے پر شیزرا نے فوراً اس کی ٹارچ راستے کی جانب کی کری کہ اس کے ساتھ آہستہ آہستہ چلتی اس کی گاڑی تک آئی۔ کلب نے اسے احتیاط سے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر رکھتے ہوئے اس کے منہ پر پانی پھینکا۔ اسپارا نے آہستہ آہستہ اپنی آنکھیں کھولی تو کلب کو اپنے بے حد قریب پایا۔ بھائی آپ یہاں؟ اسے اپنے سامنے دیکھ کر اسے رونا آنے لگا۔ وہ آج کتنی بڑی مصیبت میں پھنس گئی تھی، یہ تو وہ جانتی تھی۔ اس کے گلے سے لگ کر بری طرح سے رونے لگی تو کلب جسے ڈانٹنے والا تھا بالکل چپ ہو گیا۔ تھینک یو سو مچ بھیا یہاں آنے کے لیے، آپ کو پتہ ہے ہم بہت بڑی مصیبت میں پھنس گئے تھے، میری فرینڈ کہاں ہے؟ وہ اسے بتاتے ہوئے اچانک الگ ہو کر شیزرا کو ڈھونڈنے لگی جو اس کے قریب ہی کھڑی تھی۔ میں یہی ہوں اسمارا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔
वो बेहद आहिस्ता आवाज़ में बोली, जबकि अस्मारा को इससे गले लगे देख कर ये तो अंदाज़ा लगा चुकी थी यकीनन ये आदमी इसका भाई है, और ये भी याद कर चुकी थी कि इसकी मुलाकात इससे कब और किन हालात में हुई थी। रिलैक्स हो जाओ, पानी पियो, आप अंदर गाड़ी में बैठे, हम थोड़ी देर में वापस कश्मीर के लिए निकलेंगे। आप लोगों का सामान और बाकी सारी चीज़ें वापस भेज दी जाएंगी। ट्रिप कैंसिल हो चुका है, अब सब लोग वापस जा रहे हो, तुम लोगों को मैं खुद लेकर जाऊँगा। इन्हें देखते हुए बोला। क्या, लेकिन क्यों? वो परेशानी से गाड़ी में बैठते पूछने लगी, जबकि कल्ब गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। आप लोगों की वजह से। आपको किसने मशवरा दिया पहाड़ी से नीचे उतरने के लिए? आप जानती हैं आपकी जान को कितना खतरा था? ये जंगल खतरनाक जानवर से भरा पड़ा है, और आप लोगों को ज़रा एहसास नहीं है कि यहाँ क्या हो सकता था। अपनी मस्ती में ये तक भूल चुके कि आप एक अनजान जगह पर आई हुई हैं। मुझे बताएं, किसका आइडिया था पहाड़ी से नीचे उतरने का? वो एक नज़र अस्मारा को देखते इससे पूछने लगा। शिजरा ने किसी छोटे बच्चे की तरह नीचे सर झुका ले अपनी गलती का एतराफ़ करते हुए बोली, ये मेरा आइडिया था। मैंने अस्मारा को कहा था कि नीचे चलो, हम तस्वीरें बनाएंगे, और हमें बिल्कुल एहसास ना हो कि हम कितने नीचे जा चुके हैं। हम तो बस खूबसूरत जगहों पर अपनी तस्वीरें लेना चाहते थे, लेकिन हमें पता ही नहीं चला कि कब हम इतने ज़्यादा नीचे चले गए। हम तो बस टीचर से छिपने की कोशिश कर रहे थे कि हमें वो लोग ना देखें, और टीचर से छुप छुप कर तस्वीरें लेते हम पहाड़ी के बिल्कुल आखिर तक आ गए, लेकिन हमें पता भी नहीं चला कि कब अंधेरा होना शुरू हो गया। मेरे मोबाइल की बैटरी भी पूरी तरह डाउन हो चुकी थी। मैंने और अस्मारा ने वापस ऊपर जाने की बहुत कोशिश की, लेकिन हमें रास्ता ही नहीं मिल रहा था। हम कौन से रास्ते से नीचे आए थे, वो रास्ता तो कहीं गुम हो गया था। वो सर झुकाए अपनी गलती का एतराफ़ कर रही थी और साथ साथ बुरी तरह से रो भी रही थी। कल्ब को समझ नहीं आ रहा था कि इस लड़की की बेवकूफ़ी पर से चुप करवाई, रख के 2 दिन थप्पड़ लगाई इसकी अकलमंदी पर। सेकेंड ऑप्शन इज़ बेटर देन फर्स्ट। सर 10 बजने वाले, हारिस ने बताया। ठीक है, तुम गाड़ी से लोकेशन पर ले चलो, अब हम अपना काम करके वापस जाएंगे। कल्ब कुछ सोचते हुए बोला तो हारिस ने लड़कियों की तरफ इशारा किया। तुम दोनों कान खोलकर मेरी बात सुनो। पहले तुम लोग बहुत गलतियाँ कर चुके, अब तुम लोगों से गलती हरगिज़ नहीं होनी चाहिए। हम इस जगह एक मकसद के लिए जा रहे हैं। हमें बाहर आने में कितना वक्त लगेगा बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं। तुम लोग गाड़ी की सीट के नीचे छुपी रहोगी जब तक हम वापस नहीं आ जाते। तुम लोगों पर किसी का ध्यान भी नहीं जाना चाहिए। याद रखना कि मकसद हमारे लिए बहुत अहम है। हम कश्मीर से यहाँ सिर्फ इसी काम के लिए आए। कोई गलती नहीं होनी चाहिए तुम लोगों की तरफ से, तो हरगिज़ भी नहीं। वो इन दोनों को देखते बोला, जिस पर अस्मारा ने फ़ौरन हाँ में सर हिला दिया। आप लोग हमें यहाँ अपने साथ क्यों लेकर आए? आप हमें हमारे कैंपस में छोड़ दें। हमें नहीं जाना आपके साथ ऐसी खतरे वाली जगह पर, शिजरा ने घबराते हुए कहा। डोंट वरी शिजरा, कुछ नहीं होगा। भैया हमारे साथ है ना। वैसे भी भैया बता चुके हैं वहाँ कैंपस नहीं है, वहाँ कैंप्स नहीं है। वो लोग जा चुके हैं। कैंपस नहीं, कैंप्स। अब हमें यहीं पर रहना होगा। अस्मारा ने इसे समझाने की कोशिश की। किसी को भी कुछ नहीं होगा, हम थोड़ी देर में वापस आ जाएंगे। तब तक तुम लोग गाड़ी से बाहर मत निकलना और कोशिश करना कि किसी की भी नज़र तुम लोगों पर ना पड़े। वैसे भी यहाँ दूर दूर तक कोई नहीं है, डरने या घबराने की ज़रूरत नहीं है। वो एक नज़र अस्मारा को देखते हुए बोला तो अस्मारा ने हाँ में सर ला दिया। आपके होते हुए मुझे कोई डर नहीं है, लेकिन टीचर्स को फ़ोन करके बता दें कि हम लोग बिल्कुल ठीक हैं और वापस जा रहे हैं। इसे अचानक से अपने टीचर्स का ख्याल हो तो कल भा में सर हिलाता बाहर निकल गया। जबकि जाने से पहले इसने हारिस का फ़ोन लेकर इनके हवाले कर दिया कि अगर कोई भी मसला हो तो इन्हें फ़ोन कर दें। रास्ता साफ था। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते अपने आप छुपाते हुए खंडरनुमा जगह पर दाखिल हुए। ये जगह काफ़ी वीरान और बुरी हालत में थी। यकीनन ये जगह ऐसे कामों के लिए काफ़ी ज़्यादा महफूज थी। यकीनन ये लोग काफ़ी अरसे से यहाँ पर काम कर रहे थे। इस जगह के बारे में मशहूर था कि यहाँ पर भूत वगैरह रहते हैं, इसीलिए शहर के लोग ज़्यादा इस तरफ नहीं आते थे। उल्टे सीधे किस्से कहानियों की वजह से इस तरफ लोगों का आना जाना तकरीबन ख़त्म हो चुका था। इस तरफ एक टूटी फूटी सड़क थी जो कहाँ जाती थी बहुत कम लोग जानते थे। यही वजह थी कि यहाँ क्या होता था किसी को कोई लेना देना नहीं था। ये लोग काफ़ी अरसे से ना सिर्फ यहाँ काम कर रहे थे, बल्कि यहीं से वो दूसरे मुल्कों में लड़कियों और मुंशियात की कामयाब स्मगलिंग करते थे, और इनके इस काम की खबर किसी को कानो कान नहीं होती थी। लेकिन अब और नहीं। अब कल्ब शाह की नज़र इन पर पड़ चुकी थी, और कल्ब शाह ने इन लोगों को ऐसा काम नहीं करने देना था। बुराई का बुरा ही अंजाम होने जा रहा था। आज ये लोग भी यकीनन अपने अंजाम तक पहुँचने जा रहे थे। डीएसपी सर काफ़ी अर्से पहले इसके साथ शरीक हुए थे। वो अपनी एक अलग टीम तैयार कर रहे थे, और इस टीम का लीडर कल्ब शाह था, जो पूरी ईमानदारी से अपना काम सर अंजाम दे रहा था। कल्ब को टीम के तौर पर काम करना पसंद नहीं था। इसको पता था कि यह इतने ज़्यादा लोगों के दरमियान नहीं हो सकता, इसलिए वो इस खुफिया जगह पर हारिस के अलावा और किसी को नहीं लाना चाहता था। वैसे भी इस केस में सबसे अहम किरदार हारिस ही निभा रहा था। इसने अंदर की तरफ झांक कर देखा। सामने ज़मीन पर से कुछ लोग बैठे नजर आए। थोड़े फासले पर ज़मीन पर कुछ लड़कियां नीचे बंधी हुई थी जो बुरी तरह से रो रही थी। कल्ब इनकी कंडीशन को अच्छे तरीके से समझ के, हारिस मैं अंदर जाऊँगा, अगर मुझे कोई भी गड़बड़ लगी तो मैं तुम्हें इशारा दूंगा। तुम मुझ पर नज़र रखना और मेरा इशारा मिलते तुम अंदर दाखिल हो जाना। कोई गलती नहीं होनी चाहिए। हमें गलत इन्फॉर्मेशन मिली थी कि अंदर सिर्फ 2-3 लड़कियाँ, मेरे हिसाब से अंदर 15 से ज़्यादा लड़कियाँ मौजूद हैं जिन्हें हमें बाजियाब करवाना है। हमें यह काम बहुत एहतियात से करना होगा। लड़कियों की ज़िंदगी और इज्जत का सवाल है। वो अपनी गन लोड करता अंदर दाखिल हुआ और हारिस इसका ऑर्डर फॉलो करते वहीं पीछे की जानिब छुप गया। इसने अंदर कदम रखा तो सामने ज़मीन पर 3 से 4 लोग बैठे जुआ खेल रहे थे। इसे देखते वो अलर्ट होकर इस पर बंदूकें तान चुके थे। कल्ब सिर्फ एक नज़र में ही देख चुका था कि इस खंडर में इस वक्त 15 लोग मौजूद हैं, जबकि यहाँ पर तकरीबन 11-12 लड़कियाँ जो अपनी इज़्ज़त और ज़िंदगी के लिए रो रही हैं। कल्ब को देखते जैसे इन सब की उम्मीद रोशन हो गई।
फुल यूनिफॉर्म, हाथ में गन और चेहरे पर गुस्सा लिए यकीनन ये शख्स इनको बचाने के लिए आया यहाँ था। वो पूरे खंडर को देख रहा था। जब एक शख्स आगे बढ़ता वो गुस्से से बंदूक इस पर ताने में बोला, अबे कौन है तू और यहाँ अंदर कैसे आया? चल दफ़ा हो जाए यहाँ से अगर अपनी ज़िंदगी चाहता है तो। इसकी यूनिफॉर्म देखकर वो अंदाज़ा लगा चुके थे वो कौन हो सकता है। मैं कौन हूँ ये तो मैं तुझे बताऊँगा, पहले तू बता तेरा बॉस कौन है, क्योंकि तुझे अंदर अकेले अंदर करते हुए मुझे अच्छा नहीं लगेगा। तेरे बॉस को भी साथ ही जेल की हवा खानी पड़ेगी। कल्ब ने इस पर हमला किया, साथ ही बाकी लोगों ने गोलियां चलाना शुरू कर दी। हारिस को इशारा मिलते वो अंदर दाखिल हो चुका था। वो लोग समझ चुके थे कि पुलिस ने इन पर हमला कर दिया, वो लोग पकड़े जा सकते थे, लेकिन कुछ लोगों ने वहाँ से भागने में अपनी बेहतरी समझी। कुछ लोग कल्ब से मुकाबले के लिए आ चुके थे। कलम ने होशियारी का मुजाहरा करते हुए आगे आने वाले हर आदमी के पैर पर गोली मारते हुए इन्हें चलने फिरने से माजूर कर दिया और इनसे मुकाबले के लिए आगे बढ़ते हुए आदमियों को ज़मीन में ढेर करता चला गया। कुछ ही देर में वो सब लोग ज़मीन पर पड़े अपनी किस्मत पर रो रहे थे। किस्मत है कि करतूता ते रो रहे सी। कल्ब की तलाश ये लोग नहीं बल्कि इनका बॉस था, क्योंकि असल मुजरिम इनका बॉस था। जो ये चंद लोग तो बस इसके मौले थे। वो दोनों काफ़ी देर से गाड़ी में बैठी हुई थी। इन्हें बाहर कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, क्योंकि वो दोनों डर के मारे सीट के नीचे छुपी हुई थी। बाहर कुछ भी देखने की हिम्मत इन दोनों में नहीं थी। अगर वो दोनों ज़रा सी हिम्मत करके ऊपर की जानिब देखती तो सामने एक वीरान खंडर नज़र आता जो देखने में इतना ख़तरनाक था वो सहम कर रह जाती। अंदर जाने के बारे में तो सोच भी नहीं सकती थी, वरना शायद इंतज़ार से थक कर वो कल्ब के पीछे अंदर ही चली जाती, क्योंकि वो यहाँ बाहर भी बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो चुकी थी। असमाना, तुम्हारे भाई कब तक वापस आएंगे? मुझे यहाँ बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, शिजरा सहमे हुए लहजे में बोली। घबराओ नहीं, कुछ नहीं होगा, भैया है ना, वो सब संभालेंगे। ये तो कुछ भी नहीं, मेरे भैया ने और भी बहुत सारे खतरनाक केस हल किए हुए। देखना थोड़ी देर में बाहर आ जाएंगे और हमें यहाँ से घर वापस पहुँचा देंगे। इसकी हिम्मत बढ़ाते हुए बोली। अपने भाई पर इसे पूरा यकीन था और इसके यकीन पर शिजरा को यकीन था। तुम्हारे भैया बहुत बहादुर है असमाना, इतनी खतरनाक जगह पर कैसे बेखौफ होकर चले गए और हमें भी वहाँ इस वादी से वापस ले आए। तुम्हें पता है मैं गिरने वाली थी पहाड़ी से, इन्होंने मुझे बचाया, मैं डर गई थी, तुम भी बेहोश हो गई थी, तुम्हें ठंडे पसीने आ रहे थे, बहुत परेशान थी मैं। अगर तुम्हें कुछ होता था तो मैं कभी अपने आप को माफ़ ना कर पाती। मेरी ज़िद पर तुम मेरे साथ नीचे की गई, तुमने मना भी किया था, मगर मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी। मैं आइंदा ऐसी ज़िद नहीं करूँगी। आई एम सॉरी, मेरी वजह से तुम भी फंस गई। वो शर्मिंदा से सर झुका अपनी गलती कबूल करती बहुत प्यारी लग रही थी, बिल्कुल किसी छोटे मासूम बच्चे की तरह, जैसे कोई गलती होगी और वो माफ़ी मांग रहा हो। कोई बात नहीं शाजी, सारा इल्ज़ाम खुद पर मत लो, सारी गलती तुम्हारी नहीं है। मैं भी तो तुम्हें समझा सकती थी ना, तुम पर गुस्सा करके तुम्हें कह सकती थी कि मैंने वहाँ नहीं जाना, मगर लेकिन मेरा अपना दिल भी बेईमान था। तुम्हारे दो बार कहने पर ही फ़ौरन से राज़ी होकर नीचे चली गई। गलती मेरी भी है, सिर्फ तुम्हारी नहीं। मैं समझ सकती थी कि नीचे खतरा हो सकता है, लेकिन मैं खुद भी वहाँ जाना चाहती थी। अब सारा इल्ज़ाम खुद पर मत लो, इसमें गलती हम दोनों की थी और अब सब कुछ ठीक है। भैया बाहर आते ही हम दोनों को घर वापस पहुँचा देंगे। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि भैया वहाँ पहुँच के, वरना मैं तो इतनी ज़्यादा खौफज़दा हो गई थी कि मुझे किसी बात का होश ही नहीं रहा। शायद डर की वजह से बेहोश हो गई थी। अब कोई डर नहीं, क्योंकि अब हम भैया के पास हैं, वो बेफिक्र होकर बोली। शिजरा ने मुस्कुराकर हाँ में सर लिया। अभी वो दोनों चुप कर बैठी थी जब अचानक किसी ने बाहर से दरवाज़ा खोला और दोनों चीख पड़ी, क्योंकि सामने खड़ा शख्स बंदूक इन दोनों पर ताने खड़ा था। वो शख्स इन दोनों का कड़ी पहनाकर ज़बरदस्ती घसीटते हुए इस खतरनाक खंडर में ले आए। मौत के डर से वो दोनों कांप रही थी, जबकि वो शख्स ने धक्के मारते हुए अंदर की तरफ ले आया था। चलो माँ सदके चली जाए, हालांकि बेचारियाँ ना होने कोई कसूर नहीं है। साहब ने कल्ब इन सब लोगों को ज़मीन पर ढेर के इनसे इनके बॉस का पता पूछ रहा था, जब इस आदमी ने फिज़ा में गोली चलाकर कल्ब और हारिस को अपनी जारी मतवजा किया। रुक जाओ इंस्पेक्टर, इन दोनों की मौत के जिम्मेदार तुम होगे। इसने अचानक शिजरा का सर पकड़कर इसके सर पर बंदूक तान कर इसे मुखातिब किया। शिजरा का सारा वजूद खौफ से कांप रहा था। अगर इन दोनों लड़कियों की ज़िंदगी चाहते हो तो हमें हमारा काम करने दो, यहाँ से चले जाओ, वरना जो लड़कियाँ तुम यहाँ से लेने आए वो तो तुम्हारे साथ जाएंगी नहीं, लेकिन जिनको लेकर आए हो इनके साथ भी हम वही करेंगे जो हम इन लड़कियों के साथ करने वाले थे। और वैसे भी ये लड़कियाँ तो इनसे भी ज़्यादा खूबसूरत है, इन दोनों के पैसे भी ज़्यादा मिले। ठा वो आदमी शिजरा के सर पर बंदूक रखे न जाने क्या क्या बोल रहा था, जब हवा में एक आवाज़ गूंजी और इसके साथ ही खामोशी छा गई। सब लोगों में कल्ब की दहशत फैल चुकी थी। कल्ब इनके बॉस को अपना निशाना बना चुका था। हारिस्ता ने फ़ोन करो, इन सब लोगों को गिरफ्तार करो और लड़कियों को बाजियाब करवा कर अपने साथ लेकर जाओ। मैं असमारा और इसकी दोस्त को कश्मीर छोड़ कर आता हूँ, तब तक लोगों की इतनी मरम्मत करना कि लोग अपनी ज़ुबानें खोल दें। कल्ब ने जल्दी से शिजरा और असमारा को इस खतरनाक जगह से निकाला और साथ ही इन लड़कियों को बाहर आने का इशारा किया, जिसका इशारा मिलते ही फ़ौरन बाहर की जानिब आ गई थी। उन्होंने सारे ने एक गाड़ी चला दी कि कितना ले जाएगा। थैंक यू सो मच भैया, आपने हमारी जान बचाई, हमारी इज़्ज़त के मुहाफ़िज़ बने। हम आपका शुक्र किन अल्फाज में अदा करें, हम नहीं जानते। हम आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हैं। आपने हमें एक नई ज़िंदगी दी है। शुक्रिया मेरा नहीं, इस पाक ज़ात का अदा करिए। और इंसान अपना मुहाफ़िज़ खुद होता है। एक लड़की को अपना एक एक कदम सोच समझ कर उठाना पड़ता है। ये सिर्फ आपकी नहीं बल्कि आपके पूरे ख़ानदान की इज़्ज़त का सवाल होता है। आपकी चादर पर लगा एक दाग आपके ख़ानदान की इज़्ज़त को रोन सकता है। अल्लाह हर बेटी की इज़्ज़त को सलामत रखे। वो इस लड़की के सर पर हाथ फेरते हुए असमारा को शिजरा को लेकर आने का इशारा करने लगा, क्योंकि शिजरा इस कंडीशन में नहीं थी, वो इस वक्त कुछ भी सोच समझ पाती। असमारा अपनी सहेली से पूछकर मुझे इसके घर के नंबर के बारे में बताओ, इसके घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान होंगे। यकीनन ये बात उन तक पहुँच गई होगी कि मुझे इनके घर वाले से बात करनी होगी, इन्हें बताना होगा कि मैं इसे लेकर वापस कश्मीर आ रहा हूँ।
कल्ब ने अस्मारा को मुखातिब करते हुए कहा तो वो शिजरा से इसके किसी भी घर वाले का नंबर पूछने लगी। शिजरा तो घर वाले ते आने करीब तेरा भी घर वाला बन जाना मैंने लगता। हारिस ने लड़के को बाजियाब करवा कर वहाँ से सीधा थाने लेकर जा रहे थे, इसलिए इसने गाड़ी बदल दी, जबकि कल्ब अस्मारा और शिजरा को घर वापस छोड़ने कश्मीर जा रहा था। शिजरा बहुत ज़्यादा खौफज़दा थी, यकीनन गोली से भी लग सकती थी, वो भी मौत के बेहद करीब थी, लेकिन ये अलग बात थी कि कल्ब का निशाना कभी भी चूका नहीं था। वो इस वक्त भी खौफ से कांप रही थी, इसकी हालत को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकता था, जबकि अस्मारा बार बार इसे हौसला दे रही थी वो बिल्कुल ठीक है, कुछ भी बुरा नहीं हुआ। लेकिन यकीनन इस लड़की को बात समझाना बेहद मुश्किल थी, इसीलिए वो कुछ भी नहीं बोल रहा था, बल्कि खामोशी से कांपते देख रहा था। थोड़ा सफ़र करने के बाद इसने गाड़ी एक ढाबे के बाहर रोकते हुए पीछे मुड़कर इन दोनों को देखा। अस्मारा, इसका हुलिया दुरुस्त करवा के इसे बाहर ले आना, तब तक मैं खाने का ऑर्डर देता हूँ, यकीनन तुम लोगों को भूख लगी होगी। वो अस्मारा को कहता बाहर निकल गया। अस्मारा ने इसका दुपट्टा ठीक से इसके शानों पर फैलाकर इसका चेहरा साफ किया। वो पहले से काफ़ी बेहतर थी, ना तो रो रही थी और ना ही डर से कांप रही थी। हाँ, लेकिन मौत के इतने करीब जाने का डर इसके दिल में बस गया था। इस वक्त वो इतनी ज़्यादा परेशान थी कि इसके कुछ खाया नहीं जा रहा था। कल्ब इसकी कंडीशन को बहुत अच्छे तरीके से समझ रहा था, इसने हमदर्दी के लिए इसके कंधे पर हाथ रखा। तुम बिल्कुल ठीक हो, बस आइंदा इस तरह की नादानी मत करना। देखो, एक ज़रा सी गलती ने तुम लोगों को मौत के कितने करीब पहुँचा दिया। मुझे यकीन है कि तुम आइंदा इस तरह की बेवकूफ़ी नहीं करोगी। तुम लोग ज़िंदगी को बहुत आसान ले रही हो, लेकिन ज़िंदगी इतनी आसान नहीं है, ये बहुत मुश्किल है। इंसान जीने के लिए क्या कुछ नहीं करता, तुम लोग एडवेंचर के लिए मौत के मुंह तक चली जाती हो। आइंदा तुम पर तुम्हारी बेवकूफ़ी की वजह से ऐसी कोई मुसीबत ना आए, लेकिन तुम्हें इस वाक़े से सबक हासिल करना चाहिए। वो उसे समझाते हुए बोला, ज़िंदगी में अगर मैं दोबारा कभी इस तरह से फंसी तो क्या आप हेल्प करोगे? इसकी नज़रों में कुछ और था जो कल्ब को समझ नहीं आया। हाँ, ज़रूर तुम्हारी मदद करूँगा, लेकिन मुझे यकीन है कि तुम आइंदा खुद ऐसी कोई गलती नहीं करोगी जिसके लिए तुम्हें यहाँ तक पहुँचना पड़े। वो कहकर खाने की जानिब मुतवज्जह हुआ। आप हीरो, फिल्मों में तो मैंने बहुत हीरो देखे, लेकिन असली लाइफ में पहली बार देखा। चल अभी कुड़ी तो गई। बहुत बहादुर, आपकी वजह से पुलिस फोर्स पर एतबार किया जा सकता है। आपने जिस तरह इन लोगों का मुकाबला किया वो काबिल तारीफ था। थैंक यू सो मच, आपने मेरी जान बचाई। आप अगर बाहर ना आते तो पता नहीं क्या होता। आप सच में हीरो। इसके अचानक कमेंट करने पर इस्मारा के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई, जबकि कल्ब कुछ भी ना बोल सका, सिर्फ मुस्कुराकर खाना खाने लगा, जबकि शिजरा की निगाहें खुद पर महसूस कर चुका था। वो अपने सामने बैठे शख्स को देख रही थी। देखने में एक काफ़ी मैच्योर और काबिल तारीफ इंसान लगता था, लेकिन इसकी आंखों में एक दर्द छुपा था, एक उदासी थी। इसकी आंखें इसके मुस्कुराहट का साथ नहीं देती थी। वो ढाबे में रुककर ही शहरयार को फ़ोन करके बता चुका था वो इसकी बहन को लेकर घर आ रहा है, वो अपने घर से। वैसे तो वो काफ़ी सारा रास्ता तय कर चुका था, लेकिन इसका फ़ोन आने के बाद घर लौटा है, क्योंकि अब आगे जाने का कोई फ़ायदा नहीं था, क्योंकि शिजरा खुद ही आ रही थी। सुबह तकरीबन 4 बजे वो शहरयार के पास पहुंचे। इसे देखते हुए भागकर इसके सीने से आ लगी, इसे सीने से लगाकर शहरयार को सुकून मिला। कल्ब को देखकर वो इसके पास आया, जबकि गाड़ी में बैठी अस्मारा को भी वो देख चुका था, जो पिछली सीट से आगे आई थी। थैंक यू सो मच कल्ब साहब, आपने मेरी बहन को बचाया, इसे सेफ घर पहुंचाया। मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ, इसे हाथ में लाते हुए बोला। ये तो मेरा फ़र्ज़ है, अगर आपकी बहन की जगह कोई और लड़की होती तो मैं इसे भी ज़रूर बचाता। और वैसे भी आपकी बहन अकेली हरगिज़ नहीं थी, इसके साथ मेरी भी बहन थी। इसने गाड़ी में बैठी अस्मारा की जानिब इशारा करते हुए कहा, तो शहरयार ने एक नज़र इसे देखा। ये अस्मारा का भाई था, इसे जानकर खुशी हुई थी। अच्छा, अस्मारा के बारे में अपने जज्बात अपनी माँ से शेयर करने वाला था, बताने वाला था कि इनके लिए बहू वो ढूंढ चुका और बहुत जल्द इसके घर बसाने का इरादा भी मुकम्मल इरादा रखता है। कल जैसे काबिल ऑफिसर को देखकर ये अंदाज़ा लगा चुका था कि स्मारक एक बहुत अच्छी फैमिली से ताल्लुक़ रखती है, और इसके बारे में सारी मालूमात तो इसने वैसे भी सुबह तक हासिल कर लेनी थी। अच्छा जी, एडियाँ बेसब्रियाँ। और दूसरी सबसे अहम बात, इसकी बहन ठीक थी। कल्ब ने इसे मौत के मुंह से बचाया था। कल्ब का एक एहसान था इस पर जिसे वो चुकाना चाहता था, लेकिन कल्ब जैसा खुददार ऑफिसर कभी भी इस एहसान का बदला नहीं मांगेगा। इसे कल्ब से मिलकर बेहद खुशी हुई। इसकी बहन ठीक थी, अस्मारा ठीक थी, इसे और कुछ नहीं चाहिए था। लेकिन आइंदा वो कभी भी अपनी बहन के मामले में ज़रा सी भी लापरवाही नहीं कर सकता था। इसने सोच लिया था कि आइंदा से अकेले कहीं नहीं भेजेगा। चंगी गल सारी निकल शरीफ सी गल आ गई। वो सिर्फ इसकी बहन नहीं, बल्कि इसके लिए इसकी बेटी थी, इसकी जान थी। वो अपनी जान को खतरे में नहीं डाल सकता था। वो इसे कहीं भी अकेले भेजने का इरादा नहीं रखता था। इसने सोच लिया तो अपनी बहन की खुशी के लिए इसे खुद ही कहीं घुमाने ले जाएगा। इसकी खुद ही ख्वाहिश पूरी कर देगा, तो यकीनन वो किसी भी ट्रिप के साथ जाने की ज़िद कभी भी नहीं करेगी। मामा तो इसे ट्रिप पर भेजना भी नहीं चाहती थी, बस इसी ने इसकी ज़िद को देखते हुए मामा को भी मना लिया। लेकिन अब इसे अपनी ये चीज़ भी गलत ही लग रही थी कि इसे मामा को मनाना ही नहीं चाहिए था, बल्कि माँ की बात मान लेनी चाहिए थी, वरना आज शिजरा के साथ कुछ भी हो सकता था। इसने बहुत बड़ी गलती की थी, और अगर आज इसे कुछ हो जाता तो वो अपने आप को क्या मुंह दिखाता, अपने बाप को क्या मुंह दिखाता, जिनसे मरते वक्त इसने वादा किया था वो शिजरा को अपनी बहन नहीं बल्कि बेटी बनाकर पालेगा। इसे आज भी वो वक्त याद है, कितनी मुश्किल से इसने सब कुछ ठीक किया था, इतनी मुश्किल से इसने वक्त गुजारा था। किसी सहारे के बगैर रहना कितना मुश्किल था, आज भी वो वक्त भूल नहीं सकता था। इसके अपनों ने इसके साथ गद्दारी की थी, इन्हें धोखा दिया था कि इनके अपने ही इनसे सब कुछ छीन लेना चाहते थे, लेकिन शहरयार ने हिम्मत ना हारी। वो सबसे लड़ा, बिल्कुल अकेला, तन्हा। इसने अपने बाप का सारा बिजनेस संभाल लिया था। कल जो लोग इसे बच्चा समझकर बेवकूफ़ बनाकर सारी जायदाद अपने नाम लगवाना चाहते थे, इनके सामने ही उसने अपना आप बनवा लिया था। इसने इन्हें बताया था कि वो छोटा ज़रूर था, लेकिन नादान हरगिज़ नहीं था। वो अपनी बहन और माँ का सहारा बना था। इसने अपनी माँ को दर दर भटकने नहीं दिया था। इसने कभी अपनी माँ को सर झुकाने नहीं दिया था।
اس کی ماں فخر سے سر اٹھا کر اس کے ساتھ چلتی تھی، اس نے کوئی بری روش اختیار نہ کی، اس نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ایک ایک قدم سنبھال کر اٹھایا۔ وہ اس وقت سے انجان نہیں تھا، وہ جانتا تھا کہ اگر اس کے قدم ایک بار ڈگمگا گئے تو وہ کچھ نہیں کر پائے گا، لیکن ان سب میں وہ اپنی ماں اور بہن کو زیادہ وقت نہیں دے پا رہا تھا، اور اس کے دل میں ان لوگوں کے لیے بے پناہ محبت تھی۔ وہ انہی کے لیے دن رات ایک کرتا تھا، لیکن وہ جانتا تھا اس کی بہن ساری خواہشیں اپنے دل میں دبا کر رکھتی ہے، کھل کر اس کے سامنے اپنی مرضی کا اظہار نہیں کرتی۔ ابھی پچھلے سال اس نے کہا تھا کہ بھائی کہیں گھوم پھر کر آتے ہیں، میں بہت بور ہو رہی ہوں، لیکن شہریار نے اسے جواب دیا کہ تمہارے کالج میں ٹرپ جانے والا نا، تو اس میں چلی جانا، تھوڑا انجوائے کر کے واپس آ جانا۔ ماما نے تب بھی اس کی بہت خلاف ورزی کی، جوان بیٹی کو اس طرح سے بھیجنا ان کے لیے بالکل بھی مناسب نہیں تھا، مگر شہریار نے سمجھایا کہ اس کی مرضی ہے تو اسے جانے دے، وہ بالکل چھوٹی بچی نہیں ہے، اپنا آپ سنبھال سکتی ہے۔ دیکھیں وہ کنڈا سونا سنبھال کے دکھایا انہیں اپنا آپ بھی تو نال سہیلی دا بھی جی گارنٹی لے کے گئی، اپنی گارنٹی تو لگائی سی جنوں، اور میں کالج کے پرنسپل سے خود بات کروں گا۔ اس نے ایسے کر کے اسے پچھلے ٹرپ پر بھی بھیج دیا تھا، شاید اس لیے وہ اس بار بھی جانے کے لیے تیار تھی، اور اس کی خوشی دیکھتے ہوئے شہریار نے اسے اس بار بھی منع نہ کیا، لیکن ماما اس بار بھی خلاف تھی۔ اب شہریار کو لگ رہا تھا وہ ان کی بات مان لیتا۔ اس نے ماما کو منایا کہ اسے گھومنے پھرنے جانے تھے، تھوڑا بہت انجوائے کر کے واپس آ جائے گی، پچھلے سال بھی تو گئی تھی۔ وہ اسے بھی کہہ چکی تھی کہ لیکن اپنے کام میں مصروف ہونے کی وجہ سے اسے کہیں بھی نہیں لے جا سکا، تو اس نے سوچا کہ ٹرپ پر بھیج دینے سے اس کا دل بہل جائے گا۔ اس کی سوچ اس حد تک غلط ثابت ہو گئی، اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ ماما ٹھیک کہتی تھی، بیٹیوں کے معاملے میں لاپرواہی ہمیشہ نقصان دہ ہوتی ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ وہاں قلب تھا، اس نے اپنی بہن کے ساتھ ساتھ اس کی بہن کی بھی حفاظت کی تھی، لیکن وہ ماما کو اس بارے میں کچھ نہیں بتانا چاہتا تھا۔ ماما کی طبیعت پہلے خراب رہتی تھی، وہ انہیں مزید پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس نے شجرا کو بھی منع کر دیا کہ ماما کو کچھ بھی نہ بتائے، بلکہ ماما کے سامنے کوئی بہانہ کرتے۔ یقیناً ماما اس کی جلدی واپس آنے پر سوال تو ضرور کریں گی، اور ماما کے سامنے تو وہ جھوٹ بول بھی نہیں پاتا تھا، وہ ان کے جھوٹ کو بہت آسانی پکڑ لیتی تھی۔ کالج کا پرنسپل بھی کافی زیادہ پریشان تھا، اس نے اس چیز پر کسی قسم کا ایکشن نہ لینے کی درخواست کی تھی، لیکن شہریار ان کی لاپرواہی پر بے حد غصہ تھا، لیکن کہیں نہ کہیں وہ یہ بھی جانتا تھا کہ غلطی اس کی بہن کی، شجرا اس معاملے میں بالکل اسی پر تھی۔ ایک بار بولنے کے بعد بھی کبھی اپنے الفاظ سے پیچھے نہیں ہٹتی تھی، اگر اسے کہیں جانا تھا تو وہ کوئی چیز دیکھنی تھی تو پھر اسے کوئی روک نہیں سکتا تھا، تو بس پھر اپنا ہی پانڈا سیٹ صحیح نہیں ہے تو پھر دوجے تو ایکشن لے کے کرنا۔ اور کلب نے بھی یہ کہا تھا غلطی بچیوں کی تھی، کالج سٹاف کی کسی بھی قسم کی کوئی غلطی نہیں تھی، اس لیے وہ کسی بھی قسم کا ایکشن لینے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا، نہ ہی یہ بات اپنے والدین تک پہنچانا چاہتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ شہریار نے بھی اس پر خاموشی اختیار کر لی، وہ بھی یہ بات آگے نہیں پہنچانا چاہتا تھا، خاص کر اپنی ماں کو اس بارے میں کچھ بھی بتا کر انہیں ٹینشن نہیں دے سکتا تھا، لیکن اسے اپنی بہن کا بہت خیال رکھنا تھا۔ وہ اس کی ساری خواہشیں خود پوری کرنا چاہتا تھا، اس کے دل میں ایسی کوئی خواہش نہیں پال سکتا تھا جو بعد میں اس کے لیے نقصان دہ ثابت ہو۔ صبح آفس جاتے وہ ماں کے کمرے میں آئے، جو اسے دیکھ کر مسکرائی۔ روز جانے سے پہلے وہ ان کے کمرے میں ضرور آتا تھا۔ مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ اس نے دروازہ بند کرتے ہوئے انہیں دیکھا۔ ماں نے ایک نظر ٹائم کی طرف دیکھا جہاں 8 بج رہے تھے۔ شہریار 8 بجے گھر سے نکل جایا کرتا تھا۔ ایسی کون سی ضروری بات ہے بیٹا جو تم آفس سے واپس آ کر نہیں کر سکتے؟ ابھی تو تم لیٹ ہو رہے ہو۔ انہوں نے گھڑی کی جانب دیکھتے ہوئے کہا تو شہریار مسکرا کر ان کے قریب بیٹھ گیا۔ ضرور کوئی تو بات ہے، اسی لیے تو آیا ہوں، ویسے آپ کی ایک ٹینشن بھی ختم کرنے والا ہوں۔ اس نے بیڈ پر ایک کوہنی کا سہارا لیتے ہوئے اس انداز میں کہا کہ ماما نے مسکرا کر اپنی تھوڑی کے نیچے ہاتھ رکھا۔ میرے بیٹے کے انداز بتا رہے کہ اس نے میرے لیے بہو ڈھونڈ لی ہے، اور اسے دیکھتے ہوئے بولی تو شہریار جو کونے کے بل لیٹا تھا اٹھ کر بیٹھا حیرانگی سے انہیں دیکھنے لگا۔ ماما آپ کو کیسے پتہ چلا؟ میرا مطلب آپ کو کیسے پتہ چلا میں اس بارے میں بات کرنے والا ہوں؟ اسے دیکھتے ہوئے ان کا شک یقین میں بدل گیا، تو وہ مسکرا دی۔ بتاؤ مجھے کون سی لڑکی ہے؟ ابھی رشتہ لے کر اس کے گھر پہنچ جاؤں گی۔ ماما تو اس سے بھی زیادہ جلدی میں تھی۔ کیا بات ہے ماما، اتنی تیز سروس؟ ویسے مجھے پتہ نہیں تھا کہ وہ لڑکی کون ہے اور اس کے گھر والے کون ہیں، میں نے اپنی سیکرٹری کو لگایا پتہ کرنے، لیکن آپ کو بتا دیتا ہوں شجرا کی سہیلی ہے، اس کی کلاس فیلو، آپ نے نام بھی کئی بار سنا ہوگا اس کے منہ سے، اسمارا، اسے کالج میں دیکھا تھا، شجرا کے ساتھ ٹرپ پر جا رہی تھی، بس ایک نظر دیکھا اسے اور لگا اسے میری زندگی بدل گئی ہو، جیسے کوئی ٹھنڈی ہوا کا جھونکا مجھے چھو کر گزرا، ایسا لگا جیسے محبت کا احساس ہوا، ایسا لگا اسے دیکھتے مجھے اس سے محبت ہو گئی۔ ماما پتہ نہیں ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، میں نہیں جانتا کہ محبت کیسے ہوتی ہے، آہستہ آہستہ کہ ایک دم ہی، لیکن اس دن سے اسے ایک بار بھی دیکھ کر مجھے لگا کہ میرا سب کچھ بدل گیا، مجھے لگا میرے دل کی دنیا بدل گئی۔ ماما یہ محبت ہے کیا؟ مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے؟ میرا دل چاہتا ہے وہ میرے پاس ہو، میرے نام سے پہچانی جائے، اس کے نام کے ساتھ میرا نام ہو، آپ بتائیں نا کیا مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے؟ میں سوال پر سوال کیا جا رہا تھا جبکہ ماما اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں بے چینی تھی، ایسا لگا جیسے ساری رات وہ سویا نہ ہو، یا نہ جانے کتنی راتوں سے اس کی آنکھوں میں وہ چہرہ سما گیا ہو۔ تقریباً 4 ماہ پہلے ملی تھی وہ اپنی بیٹی کی سہیلی سے، دیکھتے انہوں نے بھی اسے اپنی بہو بنانے کا سوچا، لیکن اس کی کم عمری اور معصومیت دیکھتے ہوئے انہوں نے اپنے قدم روک لیے۔ ان کے مطابق شہریار کو ایک سمجھدار لڑکی چاہیے تھی جو اس کے ساتھ اس کی سوسائٹی میں موو کر سکے، لیکن شہریار کی سوچ بہت الگ تھی، وہ تو ان کی پسند کو اپنی پسند بنا چکا تھا، بلکہ اسے اپنی محبت کہہ چکا تھا۔ کیا خدا اس طرح سے بھی آپ کے دل کی مراد پوری کرتا ہے؟ اس لڑکی کو دیکھتے ان کے دل میں خواہش جاگی تھی کہ وہ ان کے خاندان کی بہو بنے، اور شہریار بھی وہی خواہش لے کر ان کے سامنے آ بیٹھا تھا۔ انہوں نے بے حد محبت سے اس کی پیشانی چوم لی۔
ہاں میری جان، اللہ جب چاہے جس کے دل میں چاہے محبت کے جذبہ جگا سکتا ہے، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کس کا نصیب کس کے ساتھ لکھا ہے۔ اللہ کرے جس کی محبت اس نے تمہارے دل میں ڈالی ہو تمہارے نصیب کا ستارہ ہو۔ انہوں نے بے حد محبت سے کہا۔ آمین۔ شہریار نے اپنی ماں کے ہاتھ چومتے ہوئے اپنے گلے سے لگایا۔ میں تمہاری لاڈلی سے اس لڑکی کی ساری انفارمیشن نکلواتی ہوں، پھر فوراً سے اس کے گھر رشتہ لے کر جاتی ہوں۔ تمہیں اپنے سیکرٹری کو کام پر لگا دو، ہم جلد سے جلد اپنی بہو کو لے آئیں گے۔ شہریار، اللہ کی طرف سے خیر ہوئی تو سب کچھ خیریت سے ہوگا۔ ٹھیک ہے، آپ اس سے جو پوچھنا چاہتی ہیں پوچھ لیں۔ ویسے تو میرا اپنا بھی دل کر رہا ہے اس بارے میں بات کرنے کا، لیکن اپنی بہن سے اس طرح کی بات کرنا مجھے بہت عجیب سا لگ رہا ہے، اس لیے آپ سنبھالیں سب کچھ، اس سے خود بات کر لیں۔ ویسے مجھے یقین نہیں بات جان کے سے بہت خوشی ہوگی کہ ہر وقت ویسے بھی تو ہمارے گھر میں صرف اسمارا ہی ہوتا رہتا ہے، صحیح ہے نا، نام والی بھی ہمارے گھر ہی آ جائے۔ وہ ان کے قریب سے اٹھتا کمرے سے باہر نکلتے ہوئے کہنے لگا تو ماما مسکرائی۔ انہیں بھی یقین تھا اور کوئی اسے اپنے بھائی کے لیے پسند آئے نہ آئے، لیکن اسمارا کی طرف سے اس کی بھی ہاں ہی ہوگی۔ اچھا جی۔ راستہ صاف تھا، وہ دونوں آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے اپنا آپ چھپاتے ہوئے۔ 1 منٹ میں لگتا سین ریپیٹ ہو گیا۔ یقیناً اسمارا کے بارے میں وہ سب کچھ جانتی تھی۔ انہوں نے ملازمہ سے کہا کہ جیسے وہ چاہ گئے اسے ان کے روم میں بھیجا جائے۔ یار انہوں نے تو کہنا ہونے چلو رشتہ لے کے۔ اس یونیورسٹی چھوڑ کر وہ ٹیچر سے ملنے چلا گیا۔ وہ جانتا تھا سعدیہ بیگم نے اسمارا کو صرف اور صرف اسی کے کہنے پر اجازت دی تھی، ورنہ تو وہ اسمارا کو گھر سے بھی باہر نہیں نکلنے دیتی تھی۔ اسمارا پر اتنی زیادہ پابندیاں کیوں لگاتی تھی وہ یہ تو نہیں جانتا تھا۔ یار وہ ایک آدھا سین اوپر نیچے ہو گیا تھا۔ تم تو 2-3 دن کے بعد واپس آنے والے تھے نا، تو یہ آج تمہاری واپسی کیوں ہو گئی؟ شہریار نے بتا چکا تھا کہ شزرا کل رات کو ہی واپس آ گئی۔ وہ کنفیوز ہوئی کیونکہ شہریار نے اسے کچھ بھی بتانے سے منع کیا تھا، اور سچ بھی یہی تھا کہ وہ خود بھی نہیں بتانا چاہتی تھی۔ ماما تو ویسے بھی اس کے آگے جانے پر سخت خلاف تھی۔ وہ ماما ہماری ٹیچر کی طبیعت خراب ہو گئی تو ہمیں واپس آنا پڑا، ٹرپ کینسل ہونے کا سن کر سب کا موڈ آف ہو چکا تھا، لیکن ہمیں ٹیچرز کی صحت کا بھی خیال رکھنا چاہیے نا۔ معصد کے چلی جائے ایڈی چنگی تو اس لیے تو جب ٹیچر سے ہم سے پوچھا کہ ٹرپ کینسل کر دیے تھے تو ہم ان کی بات مان گئے۔ وہ خود ہی صبح گھر چھوڑ گئے تھے۔ شزرا نے جھوٹ میں حقیقت کا رنگ بھرتے ہوئے خوب منہ بنایا۔ بیٹا ہاں بیٹا، تم لوگوں نے بالکل ٹھیک کیا، ٹیچرز بھی تو انسان ہوتے ہیں، اور یہ جن لڑکیوں کا موڈ آف ہوا ہوگا یہ وہی ہوں گی تمہاری کلاس کی چھوری لڑکیاں۔ دیکھا میں نے ان کی عجیب قسم کی لڑکیاں، ان کو صرف اور صرف اپنی سیر و تفریح کی فکر ہوتی ہے، انہیں باقی تو کسی کا ہوش ہی نہیں ہوتا۔ اچھا کیا تو تم واپس آ گئی، ویسے بھی میں تمہیں وہاں نہیں بھیجنا چاہتی تھی۔ اب جلدی سے فریش ہو کر نیچے آ جاؤ، تب تک میں ناشتہ لگواتی ہوں۔ ماما کے کہنے پر اسے فوراً ہاں میں سر لائی، اس سے پہلے کہ اس کی چوری پکڑی جاتی واش روم میں بند ہو گئی۔ ہور کی جھوٹ پڑے ہی نہ جائے۔ یہ کیا بات ہوئی، ٹرپ بورنگ تھا، تم کل کے ساتھ واپس آ گئی؟ اسمارا تم تو خود اپنی مرضی سے گئی تھی، تو یوں اچانک واپس سب ٹھیک تو تھا نا؟ اسی طرح تمہارا اچانک واپس آنا مجھے عجیب لگ رہا ہے۔ سعدیہ بیگم پریشان ہو رہی تھی۔ چلو ماما آپ ایسی پریشان ہو رہی، کچھ بھی نہیں ہے، مجھے ٹرپ میں بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ آپ کو تو پتہ ہے کہ مجھے ایسی جگہوں پر جانے کی عادت بھی نہیں ہے، تو انجان جگہ پر مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ پھر کل اب بھیا نے مجھے فون کر کے خیریت پوچھی تو میں نے ان سے پوچھا کہ وہ گھر سے آ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ وہ بھی گھر کے لیے نکل رہے ہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ میں ٹیچر سے بات کر کے مجھے بھی اپنے ساتھ لے جائیں، مجھے یہاں بالکل مزہ نہیں آ رہا۔ پھر وہ آئے اور میری ٹیچر سے بات کر کے مجھے اپنے ساتھ لے آئے۔ بڑا عجیب و غریب قسم کا ٹرپ تھا، مجھے بالکل اچھا نہیں لگا، اس لیے واپس آ گئی۔ اس نے بات بنانے کی کوشش کی کیونکہ کل نے اسے منع کیا تھا کہ ماما سے کچھ بھی شیئر کرنے کی اس نے کہا کہ گھر میں کسی کو بھی پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ وہاں کیا ہوا تھا۔ صحیح عقل دا تقاضا یہی ہے، نہیں تو پھر تو بھی ہمیشہ بس پابندی لائے دو نہیں دیتے، کیونکہ ایسا کرنے سے یقیناً بات آگے چلی جاتی۔ اگر بات بابا کے کان میں پڑ جاتی تو یقیناً وہ کالج کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکشن ضرور لیتے، جس سے بے وجہ ہی کالج کی بدنامی ہوتی، جبکہ غلطی ان کی اپنی تھی، کالج والوں کی بالکل بھی نہیں۔ اور ویسے بھی کلب سب کچھ سنبھال چکا تھا، اس نے کتنی آسانی سے سارا کیس ہینڈل کر لیا اور ٹرپ بھی کینسل ہو چکا تھا۔ تو اب اسمارا نے بس اتنا کرنا تھا کہ کلب کے کمرے میں جا کر اسے اپنا بہانہ سنانا تھا، کیونکہ اگر کلب نے کوئی اور بات بنا کر بتا دی تو وہ بری طرح سے پھنس جائے گی۔ ماما کے اچانک تفتیش کرنے پر وہ کنفیوز ہو کر جو منہ میں بولتی چلی گئی۔ اچھا کہ تو تم واپس آ گئی، ویسے بھی کچھ ہی دن میں تمہیں دیکھنے کے لیے کچھ لوگ آنے والے۔ رشتہ بہت اچھا، تمہارے بابا کو بہت پسند ہے، وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ رشتہ ہو جائے۔ لڑکا بہت اچھا اور امریکہ میں رہتا ہے، شادی کے بعد تمہیں بھی اپنے ساتھ ہی لے جائے گا۔ ماما اس کا سامان نکال کر ماری میں رکھتے ہوئے اسے بتانے لگی تو اسمارا شاکڈ کیا، پھر میں بیڈ پر ہی بیٹھ گئی۔ ماما میں ابھی پڑھنا چاہتی ہوں، اس نے بہت ہمت کر کے کہا جب سعدیہ بیگم نے مڑ کر اس کی جانب دیکھا۔ بیٹا جتنا پڑھنا تھا پڑھ لیا، اب ہمیں تمہاری زندگی کے آگے کے بارے میں بھی تو سوچنا ہوگا، بے حد نرمی سے بولی۔ لیکن ماما ابھی تو میرا سیمسٹر بھی کمپلیٹ نہیں ہوا۔ ویسے بھی تو میں نے میری ایک بات کان کھول کر سن لو اسمارا، یہ جو تم اپنے بہانے میرے سامنے کرنے کی کوشش کر رہی ہو نا، غلطی سے بھی اپنے باپ دادا یا چچا کے سامنے مت رکھنا۔ ہر چیز کی ایک عمر ہوتی، تم 19 سال کی ہو چکی، 3 ماہ بعد 20 کی ہو جاؤ گی، یہی عمر ہوتی شادی کی۔ ہم تمہارے والدین ہیں، تم سے بہتر تمہارا بھلا سوچ سکتے ہیں، ہم تم سے بہتر جانتے ہیں کہ تمہاری زندگی کے لیے کیا بہتر ہے اور کیا برا۔ ماں صدقے چاہے 19 سال دی ہوئی کہ 1900 دور دی ہو گئی ہے۔
تمہاری اس بے فضول ضد کے لیے ہم اپنا اتنا اچھا رشتہ ہاتھ سے ہرگز نہیں جانے دے سکتے۔ تمہارے پاپا کو لڑکا بےحد پسند، اور ویسے بھی امریکہ میں رہتا ہوا نیا نیا بزنس شروع کیا اس نے، اور اس کی لگن بتا دی کہ آگے جا کر وہ ایک بہت کامیاب بزنس مین بنے گا۔ شہریار صاحب آئیو، نہیں تو ٹوڑ جانا کڑی نے امریکہ شو کر کے۔ ابھی سے ماشاءاللہ سے کامیابی کے مراحل طے کرا، اور تمہارے بابا یہ بات گھر تک لے آئے ہیں۔ یقیناً اس رشتے کے بارے میں ساری تفصیلات معلوم کر چکے ہوں گے، اور یقیناً رشتہ انہیں قبول ہوگا۔ تبھی تو انہوں نے یہ بات آج ان کے کانوں سے نکالی کہ کرن اس گھر کی عزت کو پہلے 2 کوڑی کا کر چکی ہے۔ اس نے جو کیا وہی بھلانا ممکن نہیں ہے۔ میں اپنی تربیت پر انگلی اٹھانے کا موقع کسی کو نہیں دے سکتی، اس مارا یاد رکھنا۔ ایک تو چنگا تربیت کر کے بلیک میل کرتا ہے۔ جس دن تمہارا نام کرن کے نام کے ساتھ جوڑا کہ میں قسم کھا کے کہتی ہوں وہ دن میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ تو ہنے پلان بنا لا کوئی قسم جو کھا رہے تھے۔ ماما یہ آپ کیا؟ اپنی ماں کے منہ سے موت کی بات سن کر اسمارا بے چینی سے بولی، لیکن سعادہ بیگم اس کی بات کاٹتے ہوئے کہنے لگی، اور میری موت کی ذمہ دار تم ہوگی اگر میری پرورش پر سوال اٹھائے کہ تم میرا مرا ہوا منہ دیکھو گی۔ وہ بےحد غصے اور جذبات کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولی، اور اس کی کوئی بھی بات سنے بغیر کمرے سے باہر نکل گئی۔ چنگا اور سر تے آسان ایک تیرا رشتہ بھی پکا کر دی بھی تو نا سر تے جڑا آسان چاڑ رہی ہوتی تو کوئی حد ہی نہیں ہے۔ جبکہ اسمارا اپنی ماں کے منہ سے الفاظ سننے کے بعد کچھ بھی سوچنے سمجھنے کے قابل نہ رہی تھی۔ ساری رات اس کی بے چین گزری، وہاں سے آنے کے بعد بھی وہ سو نہیں پائی، اور اس کے نہ سونے کی وجہ کلب شاہ تھا۔ اچھا جی، دیکھیں میں کیا سی نا کڑی فلیٹ ہوگی۔ اس کی آنکھ نہ لگی، ہر بار آنکھیں بند کرتے اس کے سامنے کلب کا چہرہ آ جاتا۔ ایسا کیوں ہوتا تھا وہ نہیں جانتی تھی، لیکن شزرا نے زندگی میں پہلی بار کسی اور کو اتنا اداس دیکھا تھا۔ بظاہر تو بہت نارمل لگ رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی ویرانی تھی، ایک اداسی تھی جسے بری طرح سے بے چین کر گئی تھی۔ اسے کل بہت اچھا لگا تھا، وہ ایک بہت بہادر اور ایماندار آفیسر تھا، لیکن وہ اداس کیوں تھا؟ اس بات کی شزرا کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس نے دیکھے تھے بہت سارے اداس پریشان لوگ، لیکن نہ جانے کیوں قلب کی اداسی نے اسے بے چین کر دیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سا تاثر تھا، ایک دم سرد سپاٹ لب و لہجہ۔ گاڑی میں اس نے اس سے زیادہ باتیں تو نہیں کی، لیکن ڈھابے میں اس نے اسے ہمت دینے کے لیے 1-2 جملے ادا کیے تھے۔ اور حقیقت یہی تھی کہ وہ اب تک انہی جملوں کے زیر اثر تھی۔ اس کی آواز، اس کے لبوں سے ادا ہوئے اپنے لیے وہ الفاظ نہ جانے کہ اسے بے حد اچھے لگ رہے تھے۔ ماں صدقے چلی جائے، ایک ہم منڈے نے ہمدردی دے 2 بول دیتے تھے شزرا صاحبہ پاگل ہوئی پئی ہے۔ آج تک اس نے کسی مرد کے بارے میں اس طرح سے نہیں سوچا تھا، لیکن قلب اس پر بری طرح سے سوار ہو رہا تھا۔ اس کے دماغ میں اس وقت سوائے قلب کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ ایسا کیوں تھا وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ دماغ خراب ہو گیا اور کوئی مسئلہ۔ اس نے کتاب کھول کر قلب کو اپنے ذہن سے جھٹانے کی کوشش کی، لیکن ایسا بھی نہ ہوا، اسے لگا جیسے اس کا دماغ اسے قلب کے علاوہ کچھ بھی سوچنے کی اجازت نہیں دے رہا۔ اسمارا کے بھائی اتنا اداس کیوں تھے؟ ویسے تو لبوں سے مسکرا رہے تھے، لیکن اس کی آنکھوں میں اداسی تھی۔ خوش لوگ ایسے تو نہیں ہوتے، مجھے اسمارا سے اس بارے میں پوچھنا چاہیے۔ اسمارا تو سارا کچھ اداس دے گی، وہ بھی پاگل۔ لیکن میں پوچھوں کیا کہ تمہارا بھائی اداس کیوں ہے؟ کتنا عجیب لگے گا۔ نہیں، مجھے نہیں پوچھنا چاہیے۔ عجیب کشمکش میں خود ہی فیصلہ کر کے کتاب بند کر چکی تھی۔ لیکن اگر مجھے وجہ پتہ نہیں چلے گی تو مجھے سکون کیسے آئے گا؟ اور اس طرح تو میں کسی اور چیز پر دھیان بھی نہیں دے پاؤں گی۔ وہ گہری سوچ میں بولی۔ اس کے ساتھ ہمیشہ سے ایسے ہی ہوتا تو ایک ٹائم پر صرف ایک ہی چیز پر دھیان دے سکتی تھی، اور اس وقت اس کے ذہن کے سارے دھاگے قلب کی اداس آنکھوں کے ساتھ بند کے تھے۔ چل پڑھائی تو ویلی ہیں، چھاڑ دے پیپر۔ اور اگر اب اسے قلب کی اداسی کی وجہ پتہ نہ چلی تو یقیناً اسے سکون نہ آتا، اور نہ ہی وہ کسی اور چیز پر پوری طرح سے دھیان دے پاتی۔ بظاہر کتنا پرسکون اور نارمل سا لگتا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں کچھ عجیب تھا، ایک اداسی تھی، ایک ویرانی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ دنیا کی بھیڑ میں بالکل اکیلا ہے، بالکل تنہا ہے۔ شزرا تو ضرورت سے زیادہ سوچ رہی ہے۔ ہو سکتا ہے ان کا بریک اپ ہو گیا، ان کی گرل فرینڈ انہیں چھوڑ کر چلی گئی۔ انسان کی پرسنل پرابلمز ہوتی ہیں، میں اپنا کام کر دوں۔ وہ خود کو ڈانٹتے ہوئے اپنی کتاب کھول کر بیٹھ گئی۔ اماں جی نے گل نہیں کرنی بی بی دے نال، اپنی دھی دے نال۔ ابھی وہ مشکل اپنا دھیان قلب سے ہٹا کر اپنی کتاب پر لگائی پائی تھی کہ ملازمہ نے اسے آ کے بتایا کہ نیچے میڈم اسے بلا رہی ہیں۔ آ گیا بلاوا۔ ہوں تو شزرا نے بھنگڑے پانے، لڈیاں پاندی نے واپس آنا۔ اوہو، اس گھر میں تو کوئی چاہتا ہی نہیں ہے کہ میں پڑھ لکھ سکوں۔ اتنی مشکل سے دھیان لگایا تھا پڑھائی پر، اب ماما نے بلا لیا، ضرور ڈانٹنے کے لیے بلایا ہوگا۔ ویسے تو ماما کو میری یاد آتی نہیں ہے۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے سیڑھیاں اترتی ماما کے کمرے کی جانب چلی گئی۔ کڈا جانتی ہے اپنی مما نو۔ ویسے بھی اس ماما کے کمرے میں آنے تک، کیونکہ آج صبح آفس جانے سے پہلے سے خبر ملی تھی کہ شہریار تقریباً 1 گھنٹے تک ماما کے کمرے میں رہی۔ لیکن کوئی میٹنگ ہوئی ہوگی اور اسے بھی جانا تھا۔ آخر میٹنگ کس چیز کی ہوئی؟ کڈی تجسس دی ماری ہے، کیونکہ ملازمہ نے اسے یہ بھی بتایا تھا کہ میڈم کہیں جانے کی بات کری تھی، وہ بھی شہریار صاحب کے رشتے کے لیے، اور شہریار صاحب صبح آفس جاتے ہوئے کافی خوش لگ رہے تھے۔ اس وقت اسے بری طرح گدگدی ہو رہی تھی، لیکن وہ صبر کری تھی۔ دیکھتے سی ملازمہ کسی چغل خور رکھی ہوئی ہے انہوں نے گھر مخبری واسطے۔ اور اب تک وہ اچھی بچی کا ثبوت دیتے ہوئے بالکل خاموش تھی، کیونکہ اگر وہ ڈائریکٹ ماما سے پوچھتی تو وہ کبھی اسے یہ بات نہیں بتاتی۔ صبح سے وہ ماما کے کمرے میں آئی بھی نہیں تھی، کیونکہ اندر کہیں نہ کہیں یہ ڈر بھی تھا کہ کہیں اس کی ٹرپ والی بات پکڑی نہ جائے، کیونکہ ماما تو اس کی آنکھوں میں دیکھ کر سچائی جان لیتی تھی۔ لیکن اب اسے اچھا موقع مل گیا تھا صبح والی میٹنگ کے بارے میں جاننے کا۔
चल तेन भी चैन आइएगा, तेरा भी खादा पीता हजम होइएगा सोने के। जी मामा आपने मुझे बुलाया? वो कमरे के दरवाजे पर दस्तक दे दी, कमरे में दाखिल हुई और इनके सामने आकर पूछने लगी तो मामा ने इसे एक नज़र देखकर हमें सर हिला दिया। हाँ शाजी बेटा बैठो, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। तुम्हारी सहेली अस्मारा के बारे में। वो इसे बेड पर बैठने का इशारा करते हुए बोली, जबकि अस्मारा के नाम पर वो भी थोड़ा परेशान होकर इनके साथ बेड पर बैठ के। मामा अस्मारा के बारे में क्या बात करनी है आपको? शिजरा ने पूछा। अंदर कहीं ना कहीं डर भी था कहीं शहरयार ने मामा के कान से ट्रिप के बारे में कोई ना कोई बात ना निकाल दी, लेकिन वो इसका भाई था, इसका कभी गद्दारी नहीं कर सकता था। लेकिन मामा अस्मारा का नाम क्यों ले रही थी? इसके अंदर चोर सर उठा रहा था। कुछ खास नहीं, बस जानना चाहती हूँ वो किस तरह की लड़की है, मतलब कैसी लड़की है, इसकी नेचर कैसी है और इसकी फैमिली में कौन कौन है, किस तरह की फैमिली है लोगों की। बस यही कुछ बातें पूछना चाहती थी तुमसे। तुम्हारी तो सहेली है तो इसके बारे में काफ़ी बेहतर तरीके से जानती होगी, मामा इसे बेफिक्र करते हुए कहने लगी। इसने एक सुकून की सांस ली, फिर अपनी मामा के चेहरे की जानिब देखा। मामा आप इससे मिली हुई, आपने देखा तो है इसे? आपको याद नहीं जब इस दिन आप कॉलेज आई थी मुझे शॉपिंग के लिए लेने के लिए, इस दिन आप मिली तो थी अस्मारा से? इसने कोई पुरानी मुलाकात याद करवानी चाहिए। हाँ मैं बिल्कुल मिली थी, मुझे याद है, लेकिन इस तरह नहीं। मैं पूछना चाहती हूँ कि वो किस तरह की लड़की है। अब एक मुलाकात में तुम इसकी नेचर नहीं समझ सकती ना, तुम तो काफ़ी वक्त से इसके साथ हो, इसलिए तुमसे पूछ रही हूँ। मामा इसकी बात काटते हुए कहने लगी, ये आज आपको अस्मारा के बारे में जानने का तजस्सुस क्यों हो गया? मामा खैरियत तो है ना? मेरी तरफ आपका दिल भी तो नहीं कर रहा इससे मिलने का? वो इन्हें देखते हुए मुस्कुराई। नहीं बेटा, दरअसल बात यह है कि जब से शहरयार ने तुम्हारी सहेली अस्मारा को देखा वैसे शादी का ख्वाहिशमंद हो गया। मतलब तुम्हारा भाई तुम्हारी सहेली से शादी करना चाहता है। वाह उन लुडियाँ पहनी है। इसे तुम्हारी सहेली बेहद पसंद आई है, वो इसे अपना जीवन साथी बनाना चाहता है। वो तुम्हारी सहेली है तो इसके बारे में तुम बेहतर तरीके से जानती होगी, इसीलिए तुमसे पूछ रही हूँ। शहरयार ये बात तुम्हें तो नहीं बता सकता, लेकिन आज सुबह इसने मुझे ये बात बताई कि अब इसका रिश्ता जगह जगह तलाश करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो अपने लिए लड़की चुन चुका है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अस्मारा को इसने पहली नज़र की मोहब्बत करार दिया। वो इसे शादी का ख्वाहिशमंद है, इसलिए मैं जानना चाहती थी कि वो किस तरह की लड़की है, इसकी फैमिली कैसी है, वो किस तरह की नेचर की मालिक है। तुम तो इसकी दोस्त हो, यकीनन तुम्हें इसके बारे में बहुत कुछ पता होगा, इसलिए बिना मुँह खोले और बिना हैरान हुए जल्दी से मुझे इसके बारे में सारी मालूमात दे दो। इसका हैरत से खुला मुँह देकर मामा मुस्कुरा कर कहने लगी। मामा हुन हौसला कर लवे, एक तो उन्होंने झटका डर लगा तो हुन संभलते संभलते दसेगी ना। मामा आप अस्मारा के बारे में बात करिए? मेरी सहेली अस्मारा? शहरियर भाई की पसंद? मतलब मेरे भैया को मेरी सहेली पसंद आ गई? माँ ने भी तो यही कुछ किया तेनों। मतलब शहरियर भाई अस्मारा से शादी करना चाहते? मुझे यकीन नहीं आ रहा मेरी बेस्ट फ्रेंड मेरी भाभी बनने वाली है। इसका बस नहीं चल रहा था, वो खुशी से उठकर नाचना शुरू कर दे। इसका हैरत से खुला मुँह देकर मामा बस मुस्कुराए जा रही थी। बस कर दो बेटा, आप मुझे इसके बारे में बता दो कि वो कैसी है, किस तरह की नेचर की मालिक है, ताकि हम आगे के मराहल तय कर सकें। वो उसे समझाते हुए कहने लगी। उन्होंने उस सदमे जो तो निकल रहे हैं। तो ओहो मामा आप एक मिनट की भी देर ना करें, बहुत अच्छी, बहुत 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 ज़्यादा अच्छी, इसकी नेचर बहुत अच्छी है, इसकी फैमिली बहुत अच्छी है, वो सब लोग बहुत अच्छे हैं। अब आप जल्दी से शहरियर भाई की शादी करवा दें, इसके बाद वो हमेशा के लिए मेरे पास आ जाएगी। वो खुशी से पागल होते हुए बोली तो मामा बेसाख्ता मुस्कुरा दी और रसा धड़ा के शहरियर भाई भाग जाए। इन्होंने इसे किस लिए बुलाया था वही तो भुला ही चुकी थी, बस इसकी एक्साइटमेंट और खुशी देखकर इनके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। वो खुद सिर्फ एक बार ही तो इसे मिली थी और इन्हें वो बेहद पसंद आई थी। मासूम सी सीधी सादी सी वो लड़की इन्हें भी बेहद अच्छी लगी थी, लेकिन तब इन्हें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कभी इनके लाडले मुड्डी बेटे शहरियार की भी पसंद बनकर सामने आएगी। शाजी बेटा तुम मेरी एक बात पूरे ध्यान से कान खोल कर सुनो, ये बात हम सब की आपस की बात है, इसे अपनी सहेली तक मत पहुंचाना। हम जल्दी रिश्ता लेकर जाएंगे, लेकिन तब तक तुम इस मामले में बिल्कुल खामोश रहना। मैं भी चंगा कितना नहीं तो पहले सहेली ने बीमा स्क्रीनशॉट कल पहुंचनी सी। स्क्रीनशॉट तो है नहीं बीमा, पूरी तफसील ना पहुंचनी सी। तुम्हारी सहेली को पता नहीं चलना चाहिए कि हमारे घर में इसके रिश्ते के बारे में बात हो रही है। वो इसे समझाते हुए कहने लगी। शिजा ने फ़ौरन हाँ में सर हिलाया, जबकि साथ ही वो उनके सीने से लगी इसकी खुशी को वो बखूबी अंदाज़ा लगा सकती थी। वो कमरे में आने के बाद भी बहुत खुश थी। इस वक्त इसका ध्यान क्लब से बिल्कुल हट चुका था। इस वक्त इसकी सारी सोचें सिर्फ और सिर्फ अस्मारा और शहरयार की गिर्द घूम रही थी। अस्मारा को अपनी भाभी के रूप में सोचकर इसे बहुत खुशी हो रही थी। इसे यकीन नहीं आ रहा था वो इतने वक्त से शहरयार के लिए एक अच्छी लड़की की तलाश में थी। इसका ध्यान कभी भी अपनी सहेली पर नहीं किया, जिससे ज़्यादा अच्छा इसे और कुछ नहीं लगता था। खैर इसका ना सही, लेकिन इसके भाई का ध्यान इस पर चला गया। वो इसे पसंद थी, बल्कि वैसे अपनी पहली मोहब्बत करार दे चुका था। ये सोच इसके लिए खुशगवार थी। मामा ने इसे कहा था कि जल्दी वो अस्मारा का रिश्ता लेकर जाएंगे, लेकिन तब तक वो अस्मारा से इस बारे में और कोई बात ना करे। लेकिन इससे बात करना चाहती थी इस बारे में, नहीं तो कोई और बात ही से। लेकिन इस वक्त इसका अस्मारा से बात करने को बहुत दिल कर रहा था, बल्कि वो तो इसे मिलना चाहती थी। वो अब तक इसके घर भी कभी नहीं गई थी और ना ही कभी घर जाने का सिलसिला शुरू हुआ था, इसलिए इसने अपना फ़ोन उठाते हुए इसके घर पर फ़ोन किया, जो हमेशा की तरह घर के किसी न किसी मुलाजमान उठाया। फिर तकरीबन 2 मिनट के बाद इसके अस्मारा से बात होने लगी।
अस्सलाम वालेकुम शिज़रा, कैसी हो तुम? इसने फ़ोन थामते हुए पूछा, जबकि इसकी आवाज़ में परेशानी साफ झलक रही थी। इसकी उदासी को महसूस करके इसका ध्यान एक बार फिर से कल्ब की जानिब चला गया। बस सलाम अस्मारा, मैं तो ठीक हूँ, लेकिन तुम इतनी सैड क्यों? सब कुछ ठीक तो है ना? परेशान लग रही हो। शिज़रा ने परेशानी से पूछा। हाँ, सब कुछ ठीक है, कोई परेशानी नहीं, बस ऐसी बोर हो रही थी। अच्छा किया तो तुमने फ़ोन कर लिया, मैं वैसे भी तुम्हें फ़ोन करने वाली थी। वो इसका ध्यान बटाते हुए कहने लगी। जबकि सच तो ये था कि इसने जब से अपनी शादी की बात सुनी थी वो बहुत बददिल हो गई थी। इसकी शादी होने जा रही थी, घर में इसकी शादी की बातें शुरू हो चुकी थी। वो लोग इसका रिश्ता देखने आए थे, वो सिर्फ एक फॉर्मेलिटी थी, क्योंकि वो लोग अस्मारा को ना सिर्फ पहले देख चुके थे बल्कि पसंद भी कर चुके थे, और इसे देखकर ही इन्होंने रिश्ता मांगा था। इसकी बहुत जल्दी ज़िंदगी एक अनजान शख्स के नाम हो जानी थी। आगे इसकी ज़िंदगी में क्या होना था क्या नहीं, इसे नहीं पता था। बस इतना पता था कि एक नाम के साथ इसकी जिम्मेदारियों में बहुत सारा इजाफा हो जाएगा। इसकी पढ़ाई ख़त्म हो जाएगी, इसकी ज़िंदगी, इसकी पसंद, हर चीज़ में किसी और की पसंद का होना लाजिम होगा। वो पूरी तरह से किसी की पाबंद हो जाएगी, इसकी अपनी कोई पसंद नहीं रहेगी, इसकी सब ख्वाहिशें अधूरी रह जाएंगी। ये सारी बातें वो शिज़रा को बताकर इसे उदास नहीं करना चाहती थी, लेकिन वो इसे इतनी बड़ी बात छुपा भी नहीं सकती थी। लेकिन तुम बोर नहीं उदास लग रही हो यार, मुझे लग रहा है जैसे तुम्हें कोई परेशानी है। खैर कोई बात नहीं, तुम पीर को कॉलेज आओगे ना, हम सारी बातें करेंगे। एक तो ना जाने छुट्टियाँ कब ख़त्म होगी, मैं तो घर पर रहकर बोर हो गई हूँ। शिज़रा वहीं बेड पर लेटते हुए कहने लगी। नहीं यार, मैं इस पीर को नहीं आ सकूँगी। वो असल में घर में कुछ मेहमान आ रहे हैं मुझे देखने के लिए, मतलब मेरे रिश्ते के लिए, तो पीर को तो मैं नहीं आ सकूँगी। वो इसकी बात काटते हुए बोली, जबकि इसकी बात ने शिज़रा को उठकर बैठने पर मजबूर कर दिया। क्या तुम्हारे रिश्ते के लिए? मतलब तुम्हारी शादी के हवाले से? नहीं नहीं, तुम हाँ मत करना, तुम इनकार कर दो, बल्कि मना कर दो, बोल दो कि तुम शादी नहीं करना चाहती हो, ना ही कोई तुम्हें देखने के लिए आए। वो जज्बाती होकर जल्दी जल्दी बोलने लगी। हाँ तेरे कहना तो उन्हें चलना, बीबी ने। काश मैं ऐसा बोल सकती शिज़रा, लेकिन ये तो बड़ों के फैसले होते हैं। बड़े हमारे बारे में हमसे बेहतर जानते हैं। मेरी शादी का फैसला भी मेरे बड़े करेंगे, मुझे कोई हक नहीं इनकार करने का। वो मेरे बड़े हैं, मेरे बारे में बहुत बेहतर फैसला कर सकते हैं। वो उदासी से बोली। अरे ऐसे कैसे यार, तुम्हारी मर्ज़ी होनी भी ज़रूरी है। तुम कह दो कि तुम अभी शादी नहीं करना चाहती, वैसे भी तुम पढ़ाई कर रही हो ना। इसकी माँ ने जब अस्मारा की शादी के बारे में बात की तो इसने आगे से ये तो कहा था कि वो भी पढ़ाई करी, जिस पर मामा ने जवाब दिया कि फ़िलहाल सिर्फ मंगनी या निकाह करेंगे, इसकी पढ़ाई के बाद इसकी रुखसती होगी। लेकिन यहाँ तो अस्मारा के घर वाले इसकी जल्दी शादी की बात कर रहे थे, ये तो गलत था। मेरे घर वालों को मानना है कि लड़की की शादी जितनी जल्दी हो जाए इतना बेहतर है, और हमारे ख़ानदान में पढ़ाई सिर्फ शौक के लिए की जाती है। और मेरे घर वालों के नज़रिए के मुताबिक अब मैंने जितना पढ़ लिया इतना बहुत है। अब मुझे अपनी आगे की ज़िंदगी के बारे में सोचना चाहिए। अस्मारा बहुत मध्यम लहजे में बोल रही थी, जैसे अपनी तरफ से दलाइल पेश कर रही हो। उन्हें तो 240 वोल्ट था कि 440 वोल्ट का झटका लग गया। तो क्या तुम हंसी खुशी शादी कर लोगी? वो परेशानी से पूछने लगी। हाँ और क्या कर सकती हूँ, मैं अपने माँ बाप के फैसले के खिलाफ तो नहीं जा सकती। ज़रूर अल्लाह ने बेहतरी सोच रखा होगा। चलो अब मैं फ़ोन रखती हूँ, तुम भी आराम करो, शाम हो रही है, बाबा आने वाले होंगे, इंशाल्लाह मंगल को कॉलेज में मिलेंगे। मैंने अपने घर में ट्रिप कैंसिल होने के बारे में किसी को नहीं बताया। कल भैया ने मना किया था कि सब परेशान हो गए। तुम बस इतना कहना कि तुम मेरे साथ वापस आ गई हो, इसलिए मैंने इस बारे में घर में कुछ नहीं बताया, वरना बेकार में बात बढ़ जाती। मेरी मामा को नहीं पता कि तुम भी वापस आ चुके हो। इन्हें यही लगता है कि तुम भी अभी तक वहीं पर हो, इसलिए अगर किसी को पता चल गया कि मैं तुमसे बात करी तो बनी बनाई बात भी कर जाएगी। अब मंगल को हम कॉलेज में मिलेंगे। अपना ख्याल रखना, परेशान मत होना। अगर वक्त मिला तो रात को फ़ोन करूँगी। वो फ़ोन रखते हुए बोली, जबकि शिज़रा परेशान हो गई थी। परेशान था तो उन्होंने कर देता बीबी। अस्मारा की शादी की खबर इसके लिए अच्छी तो हरगिज़ नहीं थी। वो अपने मामा को बताना चाहती थी, लेकिन नीचे आई तो शहरयार भी घर में दाखिल हो रहा था। तो फिर दास्ते शहरयार ने भी, इसे बुरा लग रहा था। इसके भाई को पहली बार कोई लड़की पसंद आई और इसकी भी शादी होने जा रही थी। इसके आने पर शिज़ा के चेहरे पर उदासी देखकर वो समझ के वो परेशान है, वरना इसे देखते इसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती थी। कि डब जानदा बड़ी बहन हो, क्या बात है आज मेरी गुड़िया इतनी उदास क्यों है? वो इसे अपनी तरफ आने का इशारा करते हुए बेहद मोहब्बत से पूछने लगा। तो फिक्र ना कर मेरी जान, बल्कि मेरी जान को अस्मारत जान, थोड़ी देर तक तो भी उदास होइएगा। वो इसके पास आते हुए इसके बिल्कुल करीब मुँह बनाकर बैठ गई। इसे अपने जज्बात अपने अंदर रखना बिल्कुल पसंद नहीं था। वो घुट घुट कर जीने वालों में से हरगिज़ नहीं थे। इसके जिन में जो बात होती वो खुलकर सामने कह देती। अस्मारा की शादी हो रही है भैया, पीर को से देखने के लिए लोग आ रहे हैं, और अस्मारा को यकीन है वो शादी ज़रूर होगी, क्योंकि वो लोग सिर्फ फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए आ रहे हैं, जबकि वो अस्मारा को पहले पसंद कर चुके हैं। वो बहुत परेशान थी, वो शादी से बिल्कुल खुश नहीं है। वो बहुत उदास लग रही है। मैंने इससे कहा कि वो शादी से इनकार कर दे, तो इसने कहा वो इनकार नहीं कर सकती, क्योंकि वो इनकार का हक नहीं रखती है। इसके माँ बाप का फैसला जिसे इसे हर हाल में मानना होगा। लेकिन मामा कह रही थी कि आप इसे पसंद करते हो, इसे शादी करना चाहते हैं। अगर इसकी शादी किसी और के साथ होगी तो आपका क्या होगा? अगर इसकी शादी किसी और के साथ होगी तो मुझे भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। मैं इसे अपनी भाभी बनते देखना चाहती हूँ इस घर में। आपके साथ आपकी वाइफ के रूप में बहुत प्यारी लगेगी। वो बहुत अच्छी है, आपके साथ इसकी जोड़ी बहुत सूट करेगी। वो बेहद उदासी से बोल रही थी, जबकि शहरयार खामोशी से इसका चेहरा देख रहा था। इसकी माँ ने इसके दिल की बात इसकी बहन तक पहुँचा दी थी। इसने नरमी से मुस्कुरा कर इसका थर थपथपाया।
इतनी सी बात ने मेरी बहन को इतना ज़्यादा उदास कर रखा। तुम फिक्र मत करो शाजी, मैं हार के डर से पीछे हटने वालों में से हरगिज़ नहीं हूँ। मुझे सच में वो लड़की बेहद पसंद है और मैं ही इसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहता हूँ। अच्छा जी, दोनों को रिश्ता ना मिले तो फिर तो कित्थों करेगा शामिल। अगर वो लड़की आसानी से मेरी ज़िंदगी में आ गई तो मुझे इसकी कदर नहीं होगी, इसलिए अच्छा ही है कि इसके खो जाने का खौफ भी लगा रहे। नसीब में क्या लिखा है ये मैं नहीं जानता, लेकिन बिना कोशिश के हार मान जाने वालों में से मैं हरगिज़ नहीं हूँ। मैं अगर मेरे नसीब में हुई तो मुझे ज़रूर मिलेगी, ये कहकर पीछे नहीं हटूंगा कि बिल्कुल कोशिश करूँ, बल्कि कोशिश करूँगा। इसलिए तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं, अगर इसे तुम्हारी भाभी बनना हुआ तो ज़रूर बनेगी। वो लोग पीर को आ रहे ना इसका रिश्ता देखने, हम कल ही जाएंगे। तो एहतराम से इसका रिश्ता मांगेंगे, अगर इन लोगों को मंजूर हुआ तो रिश्ता ज़रूर देंगे। और तुम फिक्र मत करो, तुम्हारा भाई किसी से कम नहीं है। वल्लाह रे खुशफहमी है। अगर वो ना मिली तो कोई और मिल जाएगी, दुनिया भरी पड़ी अच्छी लड़कियों से। तुम ये मत सोचो कि अगर मुझे ना मिली तो मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। इतना भी धुआंधार इश्क नहीं हुआ तुम्हारी सहेली से कि इसके ना मिलने पर मजनू बन जाऊँ। दिल तो बोल रहे हैं ये उत भैन का मूड सेट कर रहे हैं। चलो अब तुम अपना मूड ठीक करो, मैं जब तक फ्रेश होकर आता हूँ तुम मामा से कह के डिनर लगवाओ। बहुत भूख लगी है मुझे, दिन में भी कुछ नहीं खाया था। क्यों ऑफिस वाले ने खाने नहीं देता? वो पेट पर हाथ फेरता मुस्कुरा के इसके चेहरे पर मुस्कुराहट लाता उठ खड़ा हुआ। शीजरा इसे जाते हुए देखती रही, कितनी खुश थी वो जानकर कि इसकी बेस्ट फ्रेंड इसकी भाई की दुल्हन बनेगी, हमेशा इसके साथ रहेगी। बीबी तू नहीं अगले घर जाना कि तेरे नाल हमेशा रहेगी हो। लेकिन अब शायद ऐसा मुमकिन नहीं था। कल वो लोग अस्मारा के रिश्ते के लिए जाएंगे, लेकिन क्या वो लोग हाँ करेंगे? शायद नहीं, क्योंकि शहरियार एक अनजान शख्स था इन लोगों के लिए। वो एक अनजान शख्स से अपनी बेटी की शादी क्यों करेंगे? कल तो पॉइंट आ लिया। शहरियार शिजरा के सामने तो काफ़ी रिलैक्स और नॉर्मल अंदाज में कह रहा था, लेकिन कमरे में आने के बाद इसकी बेचैनी हद दर्जा बढ़ चुकी थी। वो अपनी प्यारी मोहब्बत को इस तरह से खो नहीं सकता था, चाहे कुछ भी हो जाए। वो अस्मारा को किसी और का होते नहीं देख सकता था। अभी तो इसने मोहब्बत की पहली सीढ़ी पर कदम रखा था, अभी तो इसे अस्मारा के साथ पूरा सफ़र तय करने की मंजिल पानी थी। वो कामयाब बिजनेसमैन था, मोहब्बत के मामले में इस तरह से हार कर पीछे नहीं हट सकता था। ये इसकी पूरी ज़िंदगी का सवाल था। वो अपनी चाहत, अपनी अवलीन मोहब्बत को इस तरह से नहीं छोड़ सकता था। अगर वो इसके नसीब में नहीं थी तो और बात थी, लेकिन वो बिना कोशिश के हिम्मत क्यों हारे? सही गल्ला। सिर्फ ये गुमान करके कि इसका रिश्ता तय होने वाला, वो हाथ पर हाथ धरे बैठा रहे। नहीं, ये इसकी मोहब्बत की तो ही थी। आहो भाई साहब, रिश्ता तय हो गया, होने वाला हाले होया तो नहीं ना। वो अपनी पहली मोहब्बत इस तरह से हाथ से जाने नहीं दे सकता था, चाहे इसकी ज़िंदगी में कितनी लड़कियां क्यों ना आए। लेकिन इसकी पहली नज़र की मोहब्बत अस्मारा ही थी, जो इसके दिल के साथ साथ इसकी हर सोच पर सवार हो चुकी थी। वो अपनी पहली चाहत को इस तरह से खुद से दूर नहीं जाने दे सकता था, और बिना कोशिश की हिम्मत हार नहीं सकता था। इसने फैसला कर लिया था, चाहे कुछ भी हो जाए वो पीछे नहीं हटेगा। वो कल ही अपनी अम्मी के साथ इन लोगों का घर रिश्ता लेकर जाने का फैसला कर चुका था। अच्छा जी, चलो फिर ले जाओ। इसकी सेक्रेटरी ने इसे सारी इन्फॉर्मेशन दे दी थी। इसे जानकर हैरानगी हुई कि अस्मारा कोई अनजान नहीं बल्कि गालिब शाह की बेटी थी। गालिब शाह बिजनेस की दुनिया में एक चमकता हुआ सितारा थे, जिन्हें वो बहुत ही अच्छे तरीके से जानता था और बिजनेस के हवाले से उससे काफ़ी अच्छे ताल्लुकात भी रखते थे। इसने फैसला कर लिया वो सुबह ही अस्मारा का रिश्ता लेकर गालिब साहब के मिलने इनकी हवेली में जाएगा। वो हाँ करे इनकार करे, लेकिन वो कोशिश ज़रूर करेगा। दैट्स रियली वेरी गुड। अपने दिल को राहत पहुंचाने के लिए फ़िलहाल कुछ भी कर सकता था, और इसका चैन, इसकी राहत, इसका सुकून सिर्फ और सिर्फ अस्मारा थी, जिसकी ज़िंदगी में आने से पहले इसके लिए एक मुश्किल इम्तिहान बनती जा रही थी। लेकिन शहरयार को यकीन था मोहब्बत का हर इम्तिहान पास कर लेगा। क्या मतलब, आप मुझे अपने साथ लेकर नहीं जाएंगे? वो उदासी से कहने लगी। नहीं शाजी, इस बार तुम्हें अपने साथ लेकर जाना मुमकिन है। इंशाल्लाह अगर रिश्ता हो गया तो फिर तो आना जाना लगा ही रहेगा। फिर जब चाहे अपनी सहेली से मिलना, और फिर तुम्हारी सहेली हमेशा के लिए यहीं आ जाएगी, तुम्हारे भाई की दुल्हन बनकर। मामा इसे प्यार से समझाते हुए कहने लगे। तो ले जाओ अनवी, ना लो भाई, ये जाके सहेली दे कमरे से। अगर अल्लाह ने चाहा तो ऐसे ही होगा। आप लोग जाए, मैं दुआ करूँगा इंशाल्लाह कुछ सब मैं दुआ करूँगी इंशाल्लाह सब कुछ अच्छा होगा। मेरे भाई ने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, इनके साथ भी कुछ बुरा नहीं होगा। मुझे यकीन है अल्लाह किसी के दिल की पहली मुराद कभी भी रद्द नहीं करता, और तुम्हारा मेरे भाई की पहली पसंद है। अल्लाह कभी इसका दिल टूटने नहीं देगा। इंशाल्लाह सब कुछ अच्छा होगा। मामा ने मुस्कुरा कर इसकी पेशानी चूम कर आमीन का। इनकी भी तो यही ख्वाहिश थी कि इनके बेटे की पहली मुराद रद्द ना हो। वो घर से बाहर निकली तो शहरियार गाड़ी में इनका इंतज़ार कर रहा था। तुम लोग इन लोगों के बारे में क्या कुछ खुद जानते हो? मेरा मतलब है कुछ पता भी है या बस हम रिश्ता लेकर जा रहे हैं? मामा परेशानी से कहने लगी, क्योंकि वो काफ़ी परेशान थी, क्योंकि वो अस्मारा की फैमिली के बारे में कुछ भी नहीं जानती थी। इस तरह किसी के घर में जाने में खुद भी बहुत अजीब लग रहा था। चलो जान जाओगे। ज़रा तो कुछ नहीं पता, बस इतना पता कि गालिब शाह की बेटी है। गालिब शाह इंसाफ बहुत अच्छे इंसान है। मेरी काफ़ी बार इनसे मुलाकात हुई है, वो बहुत अच्छे इंसान है, ख़ानदान में बहुत अच्छा है, और बाकी आप खुद चल कर देख लीजिएगा। इसने सारी बात आने वाली मुलाकात पर छोड़ दी। मामा ने सिर्फ हाँ में सर ला दिया। बेटे की बेचैनी को बहुत अच्छे तरीके से समझ रही थी। घर से निकलते हुए वो कितनी दुआएं मांग चुकी थी। उन्होंने अपने बेटे की हर जायज़ ख्वाहिश पूरी की। जो नाजायज़ बेबुनियाद ख्वाहिश तो ये नहीं थी, ये भी नहीं थी। वो अपने बेटे की इस ख्वाहिश को पूरा करना चाहती थी, लेकिन पहली मोहब्बत दिल में वो मुकाम हासिल कर लेती जिसे भुलाना नामुमकिन हो जाता है। वो अपने बेटे की पहली मोहब्बत को अधूरा नहीं छोड़ सकती थी। मामा हवेली को देखकर ये अंदाज़ा लगा चुकी थी कि ये लोग बहुत ज़्यादा अमीर हैं, लेकिन इन्हें अपने बेटे की काबिलियत पर भी पूरा यकीन था। शहरियार ने जब इनके बारे में इंफॉर्मेशन निकाली तो उसे पता चला ये लोग इसके लिए अनजान हरगिज़ नहीं। वो कई दफ़ा इनके साथ मीटिंग और पार्टीज़ में मिल चुका था।
آج اتوار کا دن تھا، تقریباً سبھی لوگ اس وقت گھر پر موجود تھے۔ غالب صاحب کو جب بھی بتایا گیا کہ ان سے اور ان کی بیگم سے شہریار قادر شاہ اپنی والدہ کے ساتھ ملاقات کرنے آئے تو وہ فوراً ہی اسے مہمان خانے میں ٹھہرا کر اس سے ملنے چلے آئے۔ وہ شہریار سے کافی زیادہ متاثر تھے۔ اتنی کم عمر میں قادر صاحب کے بعد جس طرح سے اس نے ان کا بزنس سنبھالا، یہ اس کی قابلیت کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ آئے شہریار صاحب، آج آپ یہاں، آپ نے تو ہمیں سرپرائز کر دیا، وہ اندر داخل ہوتے ہوئے خوش اخلاقی سے کہنے لگے۔ ان کی خوش اخلاقی پر شہریار بھی اپنی سیٹ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ انہوں نے کافی گرم جوشی سے اپنے سینے سے لگایا، شاید وہ مہمان نوازی کر رہے تھے، جبکہ سعدیہ بیگم ان کے ساتھ اندر آتے رخشندہ بیگم سے ملنے لگے۔ دراصل سرپرائز تو میں بھی آپ کو دینے آیا ہوں، بلکہ میری والدہ اور میں یہاں ایک مقصد کے لیے آئے ہیں۔ بات ہی کچھ ایسی تھی کہ میں اکیلے نہیں آ پایا، مجھے لگا یہاں پر میری والدہ کا ہونا بہت ضروری ہے، اس نے اپنی ماں کا تعارف کرواتے ہوئے کہا۔ دراصل غالب صاحب، میں ایک سیدھا سادہ انسان ہوں۔ ہر انسان کی خواہش دینا، میرا اپنے دل میں خواہشات رکھنا اور اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرنا میرا بھی شوق ہے۔ میں اپنی زندگی جینا چاہتا ہوں اپنے من پسند ہم سفر کے ساتھ۔ ماں صدقے چلی جائے، تیری ماں نوں نال لے آیا نا، انہیں بھی کچھ بول لین دے کہ اپنا رشتہ بھی تو آپ ہی منگنا ہے۔ بات کھمانے پھرانے کا کوئی فائدہ نہیں، ہمارے تو پیغمبر بھی کہہ کر گئے کہ جو لڑکی تمہیں پسند ہو اسے کسی مرضی سے اپنے نکاح میں شامل کر لو۔ میری زندگی بہت خالص ہے، میں اپنی زندگی میں آئی پہلے لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا وہ آپ کی بیٹی ہوگی۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو ہمارا یہاں آنا اور ہمارے آنے کا مقصد برا نہیں لگا ہوگا۔ وہ بے حد صاف الفاظ میں اپنی بات کلیئر کر چکا تھا، جس کا مطلب بھی وہ سمجھ چکے تھے۔ غالب صاحب نے ایک نظر سعدیہ بیگم کی جانب دیکھا جو سب کچھ دیکھ کر کافی پریشان لگی تھی۔ بھائی صاحب، آپ کی بیٹی اسمارا میری بیٹی کی دوست ہے، کالج میں کیا بتاؤں، میری بیٹی تو بس اسی کے گن گاتی رہتی ہے، گھر میں صرف اسی کے بارے میں بات کرتی ہے۔ میری بیٹی شازی کا تو کالج میں اور کوئی دوست بھی نہیں ہے۔ میں اپنی بیٹی سے ملنے جب کالج میں گئی، میری ملاقات اسمارا سے ہوئی تھی۔ وہ سیدھی سادی معصوم سی لڑکی دل کو بھاگی، میں نے اسی وقت اسے اپنے بیٹے شہریار کے لیے پسند کر لیا اور میرے بیٹے کو بھی میری پسند پر کوئی اعتراض نہیں۔ جس دن وہ ٹرپ پر جا رہی تھی، اس دن شہریار نے ایک سرسری سی نظر اس کو دیکھا تو آج اس کا دعویٰ ہے کہ وہ اس سے محبت کر بیٹھا ہے۔ پہلی نظر کی محبت بڑی ظالم ہوتی ہے، انسان کو ایک ہی جگہ قید کر لیتی ہے، انسان آسانی سے اسے پیچھے چھڑا کر آگے نہیں بڑھ پاتا۔ میں جانتی ہوں آپ میری بات کا مطلب بہت اچھے طریقے سے سمجھ رہے ہوں گے۔ وہ بے حد مدھم لہجے میں بات کر رہی تھی، ان کے انداز نے غالب صاحب کو متاثر کیا تھا، لیکن وہ اس بات کو نظر انداز بھی نہیں کر سکتے تھے۔ وہ اپنی بیٹی کی بات کہیں اور طے کریں، انہوں نے زبان نہیں دی، لیکن وہ پھر بھی وہ لڑکا انہیں بے حد پسند تھا اپنی بیٹی کے لحاظ سے۔ میری بیٹی اس بارے میں کچھ جانتی ہے؟ کافی دیر سوچنے کے بعد وہ بولے۔ شہریار نے فوراً نام میں سر لایا، یا اپنی محبت کی خاطر اسمارا کی ذات پر کسی قسم کا کوئی الزام وہ برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ آپ کی بیٹی نے تو شاید میرے بیٹے کو دیکھا تک نہیں ہوا، یہ تو یک طرفہ محبت ہے جسے آپ بہت خوبصورت رشتے میں بدل سکتے ہیں۔ بھائی، میں جانتی ہوں آپ کی بیٹی کے لیے بہت رشتے آتے ہوں گے، لیکن میرا دعویٰ ہے کہ میرے بیٹے سے زیادہ محبت اسے اور کوئی نہیں دے سکے گا۔ اللہ کے فضل و کرم سے دولت کی بھی ہمیں کوئی کمی نہیں ہے، آپ کی بیٹی کی ہر خواہش پوری ہوگی۔ میرا بیٹا اس کی خواہشوں کی قدر خود سے بڑھ کر کرے گا۔ بے شک محبت اور کوئی دے سکتا ہے، لیکن میرا بیٹا آپ کی بیٹی کو تحفظ کے ساتھ ساتھ عزت بھی دے گا، جس کی خواہش ہر لڑکی کرتی ہے۔ آپ کی بیٹی کا معاملہ آپ سوچ سمجھ کر جواب دیں، ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے، ہم آپ کے جواب کے منتظر رہیں گے۔ وہ مسکرا کر کہنے لگی۔ غالب صاحب نے صرف ہاں میں سر لایا اور ان کے ساتھ ہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے ایک نظر شہریار کو دیکھا، پچھلے 7 سال سے لڑکا اپنا نام بنائے ہوئے تھا۔ قادر صاحب کی شخصیت بھی ان سے چھپی ہوئی ہرگز نہیں تھی، ان کے ساتھ ان کے بزنس کے حوالے سے کافی اچھے تعلقات تھے، اور ان کے جانے کے بعد جس طرح سے شہریار نے سب کچھ سنبھال لیا تھا وہ قابل تعریف تھا۔ انہیں شہریار بہت پسند تھا، لیکن اپنی بیٹی کے حوالے سے انہوں نے کبھی بھی شہریار کو نہیں سوچا تھا۔ انہیں بالکل بھی اندازہ نہ تھا کہ شہریار اور اس کی والدہ ان کے گھر اس مقصد سے آئیں گے، بلکہ شہریار کا اچانک اس کے گھر آنا اس کے لیے کافی حیران کن تھا۔ لیکن شہریار کا اسمارا کا رشتہ لے کر ان کے گھر میں آنے نے سوچ میں مبتلا کیا گیا کہ ایک طرف وہ لڑکا جو ابھی بھی بزنس سٹارٹ کر کے اپنا نام کمانا شروع کرتا، جبکہ دوسری طرف شہریار تھا ایک کامیاب بزنس مین۔ آپشن 2 از بیٹر دین آپشن 1۔ سوچ لو، سوچ سمجھ کے فیصلہ کرو۔ ایک کامیاب انسان، اگر وہ ایک دوست بن کر سوچتے تو دوست کے ساتھ ناانصافی کرتے تھے، اور اگر وہ ایک باپ بن کر سوچتے تو شہریار ان کے لیے ایک بہترین آپشن تھا۔ اب تک اسمارا کے تمام رشتوں میں سے انہیں شہریار سب سے زیادہ پسند تھا۔ تو پھر ماں صدقے چلی جا، باپ بن جا، دوستی پھر نبھانی کسی اور پاس سے۔ لیکن وہ پھر بھی خود سے فیصلہ نہیں کر سکتے تھے۔ وہ اس رشتے کے بارے میں فی الحال دادا جان سردار شاہ اور کلب سے بات کرنا چاہتے تھے۔ ان کے مشورے کے بغیر وہ کیسے بھی اپنی بیٹی کا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے تھے، اور سعدیہ بیگم کو بھی ان کی بات بالکل ٹھیک لگی تھی۔ ویسے بھی اب تک اسمارا کے تمام رشتوں میں شہریار کا رشتہ سب سے بہترین لگ رہا تھا۔ تو پھر دے دیو کڑی۔ ماما، ان لوگوں نے کیا کہا؟ کیا وہ لوگ اسمارا کی شادی بھیا کے ساتھ کرنے کو تیار ہے؟ وہ جب آئی تو شزرا کافی بے چینی سے ان کے پاس آئی، جبکہ شہریار گاڑی کھڑی کرنے جا چکا تھا۔ ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا بیٹا، ان کی بیٹی کا معاملہ، وہ اس طرح سے جواب تو نہیں دے سکتے نا، انہوں نے وقت مانگا ہے۔ انشاءاللہ سوچ سمجھ کر اچھا فیصلہ ہی کریں گے، تم بھی دعا کرو کہ ان کا فیصلہ تمہارے بھائی کے حق میں ہو۔ اس کی بے چینی کو دیکھتے ہوئے ماما سمجھاتے ہوئے بولی، وہ نہیں جانتی تھی کہ اس رشتے سے انکار کرنے پر شہریار کو کوئی فرق پڑے گا یا نہیں، لیکن ان کی بیٹی اداس ہو جائے گی، اس بات کا اندازہ تھا۔ انشاءاللہ ہاں جواب ہوگا۔ میرے بھائی میں کوئی کمی ہے کیا؟ دیکھ لیجئے آپ، وہ لوگ ہرگز انکار نہیں کریں گے۔ اگر آپ کہیں تو میں اس بارے میں اسمارا سے بات کروں؟ وہ معاملے کو مسئلے کے طور پر لیتی ہوئی ان سے پوچھنے لگی۔ نہیں بیٹا، ہرگز نہیں، تم اس بارے میں کچھ نہیں بتاؤ گی، یہ تو اس کے والدین سے پوچھیں گے کہ وہ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ ہمارا کام رشتہ لے کر ان کے گھر جانا تھا، ہم اپنا کام کر چکے، اب آگے اس کے والدین نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس کے لیے کون سا رشتہ بہتر ہے۔
और फिर इसी हिसाब से वो अस्मारा से भी सवाल पूछेंगे। यहाँ बात बेटी के रिश्ते की हो रही है, लेकिन वालिदैन बेहतर फैसला करेंगे। अब हमें और कुछ नहीं करना, सिर्फ इनके जवाब का इंतज़ार करना है। और तुम्हें इस बारे में इस तरह से कोई भी बात करने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। अस्मारा के वालिदैन हमें जवाब दे दें, फिर आगे के मराहल तय होंगे। हमने खामोशी रहना। चलो जाओ। क्या शक्ल बनाई हुई, सुबह से बालों में कंघी तक नहीं की है तुमने। चलो जल्दी से जाकर अपनी हालत ठीक करो। क्या हाल बना रखा तुमने अपना? तुम्हारा भाई तुम्हें देखकर क्या सोचेगा, किसकी शादी सर पर सवार कर लिया। वो इसे ज़बरदस्ती कमरे में भेजते हुए कहने लगी तो इसने सिर्फ हाँ में सर हिलाया और अपने कमरे में चली गई। चूड़ी बड़ी पे फिर दी भी, जाकर तो भी सवार ला लिया अपना। समझ नहीं आ रहा, दोनों रिश्ते बेहतरीन है, लेकिन शहरयार की शख्सियत में ज़्यादा वजन है। आसिम अभी कामयाबी की तरफ जा रहा है, जबकि शहरयार एक कामयाब इंसान है। अगर सच कहूँ तो मुझे शहरयार बेहद पसंद है। आसिम भी बहुत अच्छा इंसान है, लेकिन शहरयार की कामयाबी ने मुझे बेहद मुतासिर किया। सरदार शाह बात करते हुए शहरयार की साइड ले रहे थे। मेरा हाथ वो प्रेस्ड सूट को पड़ गया था, पता नहीं भाई का पड़ा कि पापा का पड़ा, तो वो थले आंडे गसी में क्या बचत हो गई। जी पापा, मैं भी एक बार शहरयार से मिला, बल्कि अभी 3 दिन पहले मिला। मुझे भी शहरयार ही ज़्यादा अच्छा लगा। अगर आप आसिम में शहरयार का मवाजना करने की कोशिश करें तो मुझे शहरयार एक बेहतरीन इंसान लगा। लेकिन फ़ैसला तो आप दोनों ने करना। आप एक बार आंटी से कंफर्म करने, अगर इन्हें कोई इतराज़ हो तो फिर सोच समझ कर फैसला करें। क्योंकि मुझे तो यही लगता है कि दादा चाचा सभी शहरयार के हक़ में, और अगर आप मुझसे पूछते हैं तो मैं भी शहरयार को चुनूँगा। क्योंकि बेटियों के मामले में हमेशा थोड़ा सा खुद गर्ज होकर सोचना पड़ता है। हम भी अपनी बेटी के मामले में थोड़ा खुद गर्ज होकर सोचते हैं, इसमें कि कुछ गलत नहीं है तो हम क्या कि बेटियों के नसीब का फैसला बेहतरीन किया जाए। आसिम बेहतर है, लेकिन शहरयार बेहतरीन है। अगर हमारे पास बेहतरीन का ऑप्शन है तो हम बेहतर की जानिब क्यों जाए। लेकिन मैं ये भी कहूँगा कि प्लीज़ आप एक बार अस्मारा से भी इस बारे में ज़रूर बात करें, इसने बात ख़त्म करते हुए कहा। जी भाई साहब, कल्ब ठीक कह रहा है। इस तरह के फैसलों में बेटियों की मर्ज़ी शामिल होना बेहद ज़रूरी है। मैं नहीं चाहता कि जिस घर में पहले हो वो दोबारा हो। 4 साल पहले जो कुछ हुआ, इसके बाद मैं आज सर उठाकर चलने के काबिल नहीं। मेरे सीने पर खंजर चलाने वाले कोई गैर नहीं, बल्कि मेरी अपनी बेटी थी। कुछ ज़ख्म कभी भरे नहीं जा सकते। अस्मारा से एक बार आप ज़रूर पूछ लीजिएगा, ताकि कल को किसी किस्म का कोई मसला ना हो। मैं नहीं चाहता जो गलती मैंने की वो गलती इस घर में कोई भी दोबारा करे। सरदार शाह नज़र झुका अपनी बात मुकम्मल करते हुए उठ खड़े हुए। गालिब साहब कहना चाहते थे कि इनकी बेटी के में बहुत फ़र्क है, लेकिन अपने भाई को मज़ीद शर्मिंदा नहीं करना चाहते थे, इसलिए खामोश रहे। इन्होंने एक नज़र अपने बाप की जानिब देखा। हम सबका फैसला शहरयार के हक़ में है गालिब। हमें आसिम के रिश्ते पर भी कोई एतराज़ नहीं, बेशक वो भी बेहतरीन रिश्ता है। आसिम अमेरिका में रहता है, वो कामयाब होगा, हमारी बेटी खुश रहेगी। ये सोचकर अपनी बेटी को खुद से दूर कर देना अक्लमंदी नहीं। अमेरिका में वो खुश रहेगी, इस बात की क्या गारंटी है? कौन सा हम इसे वहाँ देख रहे होंगे? पाकिस्तान में हमारे घर के पास एक ही शहर में वो हर वक्त हमारे सामने रहेगी। इसके सही गलत हर फैसले में हम इसको अच्छा सपोर्ट दे सकते हैं। मेरे ख्याल में हमें शहरयार के रिश्ते पर गौर करना चाहिए, ना कि आसिम के रिश्ते पर। इन्होंने समझाते हुए कहा तो गालिब शाह ने हाँ में सर हिलाया। वो मज़ीद कुछ नहीं सोचना चाहते थे। चल अभी शहरयार, तेरे हक़ से फैसला हो गया। शिजरा कॉलेज आई तो उसे पता चला कि आज अस्मारा नहीं है। इसने वैसे भी इसे बता दी तो वो आज नहीं आएगी, लेकिन इसके पीछे तो वजह वो रिश्ता तो जो आज इसके लिए आने वाला था। लेकिन कल तो इसके भाई का रिश्ता गया था, क्या इन लोगों ने कोई इनकार था इस रिश्ते से? तभी तो आज नहीं आई, वरना ज़रूर आती। चल भाई तू सोची जा। इसे परेशानी होने लगी कि इन लोगों को रिश्ते से इनकार करना था, और अगर वो लोग इनकार कर दे तो इसके भाई का क्या होता? तेरा भाई रंडवा रह जाता सारी ज़िंदगी। इसके भाई ने कह दिया था कि इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन शिजरा को फ़र्क पड़ता था, क्योंकि वो चाहती थी कि अस्मारा इसकी भाभी बने। इसका सारा दिन यूं ही परेशानी में गुजर गया। कॉलेज में भी इसने किसी से कोई बात नहीं की कि आज का सारा दिन इसका मूड ऑफ ही रहा। घर वापस आई तो मामा घर पर नहीं थी, जबकि शहरयार अपने ऑफिस में था। कमरे में आकर इसका दिल चाह के अस्मारा को फ़ोन करे, लेकिन मामा ने इसे मना कर रखा था, इसलिए खुद को रिलैक्स करती टीवी की जानिब मतवज्जा होने की कोशिश करने लगी, जो इसके लिए काफ़ी मुश्किल था। टीवी बंद करके वो बेड पर लेटी अपना मोबाइल यूज़ करने लगी, जब अचानक ही सोच के धागे कलब की ज़ात से उलझने लगे। इसके जहन में एक बार फिर से इसकी उदास आंखें रोशन होने लगीं। वो इसके बारे में क्यों सोचती थी वो खुद भी नहीं जानती थी, लेकिन वो इसकी ज़िंदगी में इसकी जहन पर सवार हो चुका था। इसकी ज़ात को सुलझाना चाहती थी। इसकी एक सोच हमेशा कि इसके सर पर सवार रहती, लेकिन ऐसा क्यों होता था? वो तो कल्ब को ठीक से जानती तक नहीं थी। इसके बारे में इसे सिर्फ इतना ही पता था कि वो अस्मारा का भाई है। इसकी उदासी से इसका क्या लेना देना था? वो क्यों उसे नज़रअंदाज नहीं कर पाती? जब वो इसके जहन पर सवार होता, हर सोच इसके जहन से दिमाग से निकल जाती। इसे कुछ याद रहता तो सिर्फ इसकी आंखें, इसकी उदास आंखें। वो इसे उदास नहीं देखना चाहती थी। इसके दिल में ख्वाहिश जागी थी इसकी उदास आंखों में खुशी लाने की, लेकिन क्यों? वो क्यों इसे कुछ देखना चाहती थी? इस सवाल का जवाब वो खुद भी नहीं जानती थी। जान जाएंगी आस्ता आस्ता। अरे स्मारा, तुम कॉलेज नहीं गई? सादिया बेगम इसके कमरे में आई तो अलमारी से अपने नए कपड़े निकाल रही थी। मामा, आपने तो 2 दिन पहले मना किया था कि मुझे मंडे को कॉलेज नहीं जाना, क्योंकि कुछ लोग आ रहे हैं मुझे देखने के लिए, इसने याद करवाते हुए कहा। ओह, मुझे याद आया, मैंने ही तुम्हें मना किया था, लेकिन तुम्हारी छुट्टी वेस्ट होगी, क्योंकि अब वो लोग नहीं आ रहे। सादिया बेगम इसे देखते हुए बोली। लेकिन मामा, आपने तो कहा था कि वो लोग आ रहे हैं, अब अचानक वो लोग क्यों नहीं आ रहे? क्या कोई बात हो गई है? वो ये सब कुछ नहीं पूछना चाहती थी, लेकिन अलग बात थी कि अपने रिश्ते के बारे में सब कुछ जानना चाहती थी। हाँ बेटा, दरअसल तुम्हारे अब्बू ने इस रिश्ते के लिए इनकार कर दिया। वो तुम्हारी शादी वहाँ नहीं करना चाहते, बल्कि इन्हें कोई और लड़का पसंद आ गया। वो तुम्हें खुद से इतनी दूर दूसरे मुल्क में नहीं भेजना चाहते, इसलिए वो तुम्हारी शादी पाकिस्तान में करना चाहते हैं। पाकिस्तान से भी तुम्हारे लिए बहुत अच्छे अच्छे और काबिल गौर रिश्ते आए हैं, लेकिन तुम्हारे बाबा को शहरयार कादिर का रिश्ता पसंद है। फिलहाल इन्होंने क्लियर तो नहीं किया, लेकिन सब घर वाले शहरयार कादिर के हक़ में हैं।
بلکہ تمہارے ابو تو جلدی نکاح چاہتے ہیں۔ دراصل تمہیں تو پتہ ہے کہ اگلے مہینے تمہارے ابو حج کرنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے وہ پہلے تمہاری ذمہ داری نبھا لینا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ قلب کی زندگی پھر سے روشن ہو جائے، لیکن قلب شادی کے لیے راضی نہیں۔ وہ اپنی زندگی دوبارہ مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا۔ اس کا پہلا تجربہ بھی کافی زیادہ تلخ رہا ہے، لیکن تمہارے لیے وہ بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں گے۔ انہوں نے بے حد محبت سے اس کے گال کو چومتے ہوئے کہا تو اسمارا مسکرا۔ یقیناً ماما پاپا میرے بارے میں جو بھی فیصلہ کریں گے وہ بہت اچھا ہوگا۔ مجھے بابا کے کسی فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ چاہے میری شادی پاکستان میں کریں یا پاکستان سے باہر، میں ان کے فیصلے پر سر جھکا لوں گی۔ آپ میری طرف سے کسی بھی قسم کی ٹینشن نہ لیں، انشاءاللہ میں آپ کی تربیت کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دوں گی۔ اب آپ بالکل بے فکر ہو جاؤ، جا کر آرام کریں، آج شام کا ڈنر میں خود ریڈی کروا لوں گی۔ ویسے بھی آج تو فری ہوں، کالج سے بھی چھٹی ہوگی، سارا دن بور ہو جاؤں گی۔ ویسے آج میری سہیلی مجھے بہت گالیاں دے رہی ہوگی کالج نہ آنے پر، اس نے مسکرا کر کہا۔ کون سی سہیلی شجرا؟ ماما نے سرسری سے انداز پوچھا۔ ارے واہ، آپ کو میری دوست کا نام یاد ہے؟ بس وہی تو ہے، وہ تو کہہ رہی تھی کہ میں آج کالج نہیں آ رہی، تو وہ بھی نہیں آئے گی کیونکہ سارا دن میرے بغیر بور ہو جائے گی۔ لیکن آج سر احمد کی بہت اہم کلاس تھی، کسی ایک کا ہونا بہت لازمی تھا، وہ یقیناً میرے نوٹس بھی بنا دے گی، اس نے یقین سے کہا۔ کیا تم اپنی اس دوست کو بہت چاہتی ہو؟ سعادہ بیگم آج ایسے اس سے سوال جواب کرنے لگی۔ جی بالکل، وہ ہے ہی اتنی پیاری اور معصوم، کون اسے پیار نہیں کرے گا؟ آپ ایک بار اس کی باتیں سنیں نا تو آپ ہنس ہنس کے پاگل ہو جائیں۔ شجرا کو یاد کر کے اس کے لبوں پر پیاری سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ اگر تمہیں تمہاری سہیلی کا ساتھ ہمیشہ کے لیے مل جائے تو؟ ماما کا انداز اب بھی ویسا ہی تھا، وہ بس یہاں غالب شاہ کے کہنے پر اس رشتے میں اسمارا کی جانب سے دلچسپی دیکھنا چاہتی تھی۔ لڑکیوں کی دوستی کا ساتھ ہمیشہ کا تو نہیں ہوتا نا، چند سالوں کا ساتھ ہوتا ہے جو چند سالوں میں گزر جاتا ہے، بس اچھی یادیں ہمیشہ وابستہ رہتی ہیں۔ دوست دنیا میں تو نہ صحیح لیکن آخرت میں ضرور ملتا ہے۔ مجھے اپنی اس دوستی پر اتنا یقین ہے کہ میں دعوے سے کہہ سکتی ہوں کہ قیامت کے دن شجرا سے ملاقات ضرور نصیب ہوگی۔ اور اگر تمہاری دنیا میں اس کا ساتھ مل جائے تو؟ ماما نے پھر سے پوچھا۔ تو میں اپنے آپ کو اس دنیا کی سب سے خوش قسمت دوست تصور کروں گی، اس نے مسکرا کر کہا۔ ذریعہ کوئی بھی ہو، تمہیں تمہاری دوستی چاہیے نا، ہے نا؟ ماما سوال کر رہی تھی۔ کیا مطلب؟ میں کچھ سمجھی نہیں ماما، اسے سچ میں ان کی بات سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ مطلب یہ پوچھوں کہ تم اپنی دوست کے ساتھ کے لیے کچھ کرنے کو تیار ہو؟ ماما کا انداز اب بھی سے پریشان کر رہا تھا۔ جی بالکل، اگر ہماری دوستی ہمیشہ کے لیے ہو جائے تو کیا ہی کہنے، کسے اچھا نہیں لگے گا کہ اس کا بیسٹ فرینڈ ہمیشہ اس کے ساتھ رہے؟ مطلب میں اس رشتے کے لیے ہاں کر دوں تمہاری طرف سے؟ ماما کے اچانک سوال نے اسے حیران کر دیا۔ تمہارے بابا چاہتے ہیں کہ میں ایک بار تمہاری مرضی پوچھ لوں۔ میں جانتی ہوں تمہیں اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا، لیکن میں نے سوچا کیوں نہ تمہیں اس رشتے کا ایک اہم فائدہ بھی بتا دوں جسے جان کر تمہیں یقیناً خوشی ہوگی۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن اسمارا کے لیے سب کچھ ہینڈل کرنا بے حد مشکل تھا۔ ماما میں اب بھی نہیں سمجھی، آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ اس نے صاحب کو اسے کہا۔ اف نادان لڑکی، جو رشتہ تمہارے لیے ہے شہریار قادر کا، وہ کوئی اور نہیں بلکہ تمہاری بیسٹ فرینڈ شجرا کا سگا بڑا بھائی ہے۔ تمہارے بابا کو رشتہ بے حد پسند ہے، وہ شہریار کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں۔ اس کی امی نے تمہیں کالج میں پسند کر کے فیصلہ کیا تو اب وہ تمہیں اپنے بیٹے کے لیے مانگ کر گئی ہیں، اور اسی سلسلے میں کل وہ یہاں ہمارے گھر آئی تھی تمہارا ہاتھ مانگنے کے لیے۔ تمہارے بابا کو اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں، یہاں تک کہ تمہارے چچا و دادا نے بھی اس رشتے کے لیے حامی بھر دی ہے۔ کل اب شہریار سے مل چکا ہے، اسے بھی شہریار بہت پسند ہے، اور اب تمہارے بابا تمہاری رضامندی چاہتے ہیں۔ تمہیں خود سے دور امریکہ بھیجنے سے کئی بہترین پاکستان کا ہی رشتہ لگا، اس لیے تم سے یہ تمام سوال جواب کر رہی تھی۔ اب تم مجھے جلدی سے اپنا جواب بتا دو تاکہ میں تمہارے بابا کو مطمئن کر سکوں۔ ہم ان لوگوں کو جلد سے جلد جواب دینا چاہتے ہیں، ماما اسے سمجھاتے ہوئے بتانے لگی۔ آپ لوگوں کو جو بہتر لگے وہی ٹھیک ہوگا ماما، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اس نے سر جھکاتے ہوئے کہا تو ماما نے مسکرا کر اس کی پیشانی چوم لی۔ جیتی رہو، خوش رہو، اللہ تمہیں ہر بری نظر سے بچائے۔ تمہارے بابا تمہارا فیصلہ جان کر بے حد خوش ہوں گے۔ ہم جلدی ان لوگوں کو ہاں میں جواب دے دیں گے۔ ماما اٹھ کر کھڑی ہوئی تو اسمارا بھی ان کے ساتھ ہی اٹھی۔ اسمارا نے کچھ نہیں سوچا کہ اس کا رشتہ اس کی بیسٹ فرینڈ کے گھر سے آئے گا۔ اسے یاد تھا کہ شہریار کو اس نے ایک دفعہ دیکھا تھا جس نے وہ ٹرپ پر جا رہی تھی۔ اس نے بے حد زبردست پرسنالٹی کا مالک تھا، دیکھنے میں بے حد خوبصورت تھا، لیکن اس کے لیے اس کا رشتہ آ جائے گا یہ تو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ اسے سمجھ میں نہیں آیا تھا اس وقت وہ کس طرح سے ریئیکٹ کرے، کیسے شجرا کو فون کرنا چاہیے، اس بارے میں اسے کچھ پوچھنا چاہیے، لیکن وہ اس سے کیا پوچھے گی؟ کتنا عجیب لگے گا کہتے ہوئے میرے لیے تمہارے بھائی کا رشتہ ہے اور میرے تمام گھر والوں کو رشتہ اتنا پسند ہے کہ فوراً اس کی شادی سے کر دینے کو تیار ہے۔ شجرا نے خود بھی تو اس بارے میں سے کوئی بات نہیں کی تھی، شجرا نے اسے بتایا تک نہیں تھا کہ اس کے گھر میں اس کا بھائی اور اس کی امی آئی ہیں۔ یہ سب کچھ کب اور کس وقت ہوا اسے بالکل بھی پتہ نہیں تھا۔ کیوں تو ایڈی بے ہوش و حواس رہنے کا کہ تینوں پتہ نہیں کون آیا تھا کون گیا۔ ہاں لیکن ایک بہت بڑا بوجھ اس کے کندھوں سے اتر چکا تھا۔ وہ جو سوچ رہی تھی کہ شادی کے بعد اس کی زندگی کیسی ہوگی، وہ ساری سوچیں کہیں دور جا سوئی تھی۔ امریکہ میں ماں باپ سے دور پڑھائی چھوڑ کر اپنے خوابوں کو چھوڑ کر زندگی گزارنا اسے یہ سوچ میں گھبراہٹ میں مبتلا کر دیتی تھی، لیکن اب ہر بری سوچ سے آزاد ہو چکی تھی۔ اسے نہیں پتا کہ شہریار کے ساتھ اس کی زندگی کیسی ہوگی، پر وہ جانتی تھی کہ شادی کے بعد ہر لڑکی کی زندگی بدل جاتی ہے، اس پر ذمہ داریاں آ جاتی ہیں، زندگی مشکل ہو جاتی ہے، لیکن اسے یقین تھا کہ اب اس کی زندگی اتنی مشکل ہرگز نہیں ہوگی جتنی امریکہ میں اس کی زندگی ہوتی۔ تم آج کالج کیوں نہیں جا رہی شجرا؟ تمہارے پیپرز سر پر اور تمہیں بالکل ہوش نہیں ہے اپنی پڑھائی کا۔ ماما کمرے میں داخل ہوئی۔ تھوڑی دیر پہلے ملازمہ نے آ کر بتایا کہ بی بی جی آج کالج نہیں جا رہی، ان کے پیپر ہونے میں تقریباً 2 مہینے باقی، اور ایسے میں شجرا بہت لاپرواہی سے کام لے رہی تھی۔ ماما کو اس کی لاپرواہی ایک آنکھ نہ بھائی، اس لیے تو صبح صبح اس کی کلاس لینے اس کے کمرے میں آ پہنچی۔ ماما میرا بالکل دل نہیں چاہ رہا کہیں پر بھی جانے کا، اور ویسے بھی وہ اسمارا کی بچی تو کل بھی نہیں ہے، مجھے یقین ہے اس امریکہ والے جس کا رشتہ آیا تھا اس کے لیے یقیناً ہاں ہوگی اس لیے نہیں آئی وہ پریشانی سے بیڈ پر
थी, ये भी रो देने को थी। तो क्या हो गया बेटा मेरी जान, मैंने तुम्हें समझाया तो था कि नसीबों के खेल में हमारा कोई हाथ नहीं होता। अल्लाह ने जिसका नसीब जिस तरह लिखा है इसी तरह से होना है। इसमें तुम्हारी सहेली है, फिर तुम्हारे भाई का कोई कसूर नहीं, और ना ही इस शख्स का जो इसके लिए रिश्ता आया। किसके नसीब में क्या लिखा है ये अल्लाह से बेहतर हो कोई नहीं जानता। हम दुनिया के में कुछ भी नहीं कुछ भी बदल सकते हैं, लेकिन अपने नसीब को हरगिज़ नहीं, क्योंकि ये अल्लाह ने अपने हाथ में रखा है। तुम बिल्कुल उदास मत हो, जो होना था सो हो गया। और इन लोगों ने अभी तक हमें कोई जवाब नहीं दिया। अगर वो लोग इस अमेरिकन के रिश्ते के लिए हाँ करेंगे तब भी हम पहले हमें इनकार करेंगे। हो सकता है फ़िलहाल वो दोनों रिश्तों पर गौर करें। लेकिन हाथ बहुत नाजुक होते हैं, बेटी की ज़िंदगी का फैसला होता है। हो गया, एक मिनट यार बाजू फैलाया मैंने बस, तो सूट भी था मैं थले ते सराहना भी थले आए किधर गया। ये लम्हा बहुत नाजुक होते हैं, बेटियों की ज़िंदगी का फैसला सोच समझ के किया जाता है, यूं ही लम्हे में हाँ नहीं की जाती। इन लोगों को पूरा हक है सोच समझ के फैसला करने का, जिससे चाहे फैसला करें। इनकी बेटी है वो बेहतर जानते हैं। और अब इस बात को तुम अपने सर पर सवार मत करो, जल्दी से तैयार हो जाओ, और ड्राइवर तुम्हें कॉलेज छोड़ के आएगा और तुम कॉलेज ज़रूर जाओगी, मम्मा ने ज़रा सख्ती से कहा। नहीं मामा प्लीज़, आज मेरा बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा कहीं भी जाने का। मैं आज छुट्टी करूँगी, कल जाऊँगी पक्का वादा। अब आज मेरा बिल्कुल दिल नहीं कर रहा घर से निकलने का, मुंह बनाकर बेड पर बैठी बोली। अच्छा ठीक है, क्या याद करोगी, आज छुट्टी कर लो। मामा ने मुस्कुरा कर इजाज़त दी तो वो भी मुस्कुरा दी। ज़रा दांत निकालने की ज़रूरत नहीं, नीचे आओ लॉन की सफाई करेंगे। कितना गंदा है, मुलाजमों को तो ज़रा होश नहीं है। हम तो इस घर में रहते हैं, हमें गौर करनी होगी। फ़र्ज़ करो कि अगर वो लोग हाँ करते तो इस हाल में शादी करेंगे। ज़रा हालत देखो घर की, पता नहीं मुलाजिम सारा दिन करते क्या रहते हैं। मामा बड़बड़ाते हुए बाहर जाने लगी। हुन मेरा ख्याल है तेनू कहना चाहिए कि मैं कॉलेज ही चली हाँ देखिया आज शिजरा मेरे वगैरह सोच है। इससे तो अच्छा कि मैं कॉलेज चली जाऊँ, शिजरा फ़ौरन से बोली। ये तो और भी अच्छी बात है, चलो जल्दी से रेडी हो जाओ। मामा पलट कर कहने लगी तो इसने फ़ौरन कानों का हाथ लगाया। वैसे मैं तेनू एडवाइस दे रही, पर्सनल एडवाइस, कॉलेज जाना इज़ मोर बेटर दैन लॉन दी सफाई। अरे मेरी प्यारी मामा मैं तो मजाक करी थी, आप सीरियस होगी। इसके अंदाज ने इनके लबों पर मुस्कुराहट बिखेर दी। तुम्हारी मजाक की तो जल्दी से बाहर हो, बहुत सारा काम करना है। मामा ने जाते जाते इसे फिर से याद कराया। चल बीबी छुट्टी करनी तो काम तो करना ही पैना। बेगम साहब शाह हवेली से फ़ोन है, कोई मैडम मैं आपसे बात करना चाहती। मुलाजमा ने आकर इन्फॉर्म किया जो किचन में आज हिजरा कोई नई डिश बनाना सिखा रही थी। मुलाजमा के बताने पर फ़ौरन बाहर आई, जबकि शिजरा शाह हवेली से फ़ोन का सुनकर परेशान हो चुकी थी। इसने जल्दी से सबसे पहले तो दुआ मांगी कि जो भी हो अच्छा, और फिर मामा की वापसी का इंतज़ार करने लगी। अब इसे खाना बनाना नहीं आता था, लेकिन फिर भी मामा इसे आहिस्ता आहिस्ता खाना बनाना सिखा रही थी। वो अक्सर ही शाम में इसे अपने साथ के किचन में किचन में ही रखती थी। ज़्यादा इंटरेस्ट ना होने के बावजूद भी अपने भाई के लिए कभी कभार खाना बनाया करती थी, क्योंकि वो इसकी बहुत तारीफ़ करता था, चाहे खाना कैसा भी क्यों ना हो। भाई है ना, मजबूरी क्या, तारीफ़ कर नहीं करेगा तो फिर कितने जाएगा। पहले एक दो बार तो इसने खुद ही खाना चखा भी था, तो इसे बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन इसके भाई ने इसके खाने की इतनी तारीफ़ की कि फिर इसने खुश होकर बार बार कोशिश जारी रखी। अब वो ठीक ठाक खाना बनाने लगी थी, लेकिन बहुत अच्छा फिर भी नहीं। इसका सारा ध्यान बाहर आए फ़ोन की जानिब से, जब मामा कॉल सुनकर मुस्कुराते हुए किचन में आई। मामा इन लोगों ने फ़ोन क्यों किया था, सब कुछ ठीक तो है ना, क्या बात करनी थी इन्होंने। इनके आते ही वो इसने सवाल शुरू कर दिए। शिजरा बेटा सांस तो ले लो, खुशखबरी है, इन लोगों ने रिश्ते के लिए हाँ कर दिया। अब तुम भी टेंशन लेना बंद करो, जाकर अपने भाई को के आते हुए मिठाई लेकर आए। मामा ने बेहद खुशी से कहा तो वो चीखते हुए इनके गले से लग गई। ओहो प्यारी मामा, अब मिठाई नहीं केक का रवाज है। अब आप ये ओल्ड फैशन चीज़ें छोड़े, अब आपकी बहू आने वाली, अब थोड़ी मॉडर्न हो जाए। वो बेहद शरारत से कहती शहरियार को फ़ोन करने भागी। मामा सिर्फ मुस्कुराती अपने काम में मसरूफ़ हो गई। चॉकलेट केक मंगाना। शहरियार बेहद खुश था, इसकी पहली खुशी से मिलने जा रही थी, इसकी पहली मोहब्बत इसके नसीब में लिखती गई थी। शिजरा फ़ोन पर बेहद खुश लग रही थी। इसने खुशखबरी इतनी खुश दिली से सुनाई कि शहरियार का मूड अपने आप खुशगवार हो गया। इसने आते हुए मिठाई लाने का कहकर फ़ोन बंद कर दिया। वो अपनी खुशी शिजरा के सामने बयान नहीं कर पा रहा था। इसने थोड़ी देर बाद होने वाली मीटिंग भी कैंसिल कर दी। इस वक्त वो किसी भी मीटिंग का हिस्सा नहीं रहना चाहता था। इस वक्त वो अपनी खुशी अकेले में मनाना चाहता था। इसे समझ नहीं आ रही थी वो किस तरह अपनी खुशी का इजहार करे। इस वक्त वो इतना खुश था कि इसका दिल चाह रहा था चीख चीख कर पूरी दुनिया को बता दे कि इसकी मोहब्बत इसकी होने जा रही है। कल तक वही सोच रहा था कि अगर स्मारा इसकी ना हुई तो वो भी कोई बात नहीं, वो सिर्फ एक काम सी लड़की जिसे देखने में अच्छी लगी, इसका ये मतलब नहीं है कि वो इसकी अपनी ज़िंदगी एक जगह रोक दे। इसने फैसला किया तो वो आगे बढ़ जाएगा, स्मारा को भुलाकर अपनी नई ज़िंदगी एक नए तरीके से जिएगा। लेकिन फिर इसके दिल ने इससे कहा कि ऐसा मुमकिन नहीं है। वो लड़की इसके दिल की गहराइयों में उतर चुकी है, अब इसे भुलाकर आगे बढ़ना इसके लिए मुमकिन नहीं है। अपनी ज़िंदगी को खुशहाल तरीके से गुजारने के लिए इस लड़की का साथ हर कीमत पर चाहिए था। इसे यकीन था कि स्मारा के बिना इसकी ज़िंदगी वीरान हो जाएगी। अपनी पहली मोहब्बत को भुलाकर वो कभी आगे नहीं बढ़ सकेगा। आगे बढ़ने के लिए स्मारा का साथ दरकार था। हर कीमत पर इसे लग रहा था कि स्मारा के बगैर वो कभी खुश नहीं रह पाएगा। वो आम सी लड़की इसकी खुशियों की वजह बन गई थी, और शायद यही वजह थी कि इस वक्त इसकी खुशी की कोई इंतहा ना थी। वो इस वक्त कितना खुश था, वो अपनी खुशियाँ स्मारा के साथ शेयर करना चाहता था। शायद वही इसकी खुशी का अंदाज़ा लगा सकती थी। माँ सदके चली जाए, हाले तो कुछ पता नहीं है तो हाले खुशी का अंदाज़ा लगा सकती सी।
वही तो थी जिसने इसके दिल की दुनिया बदल दी थी। इसका दिल चाह रहा था कि हमारा इसके सामने आ जाए, इसे अपने सीने से लगा कर अपने दिल की हर बात कह दे। इसका दिल चाह रहा था कि इसे महसूस करे। बहुत ही ख्वाहिशात उभर उभर के बाहर नहीं आ रही हैं। हौसला कर ला, ठंडा करके खा, की हो गया। इसे अपनी बाहों में भरे, इसकी पेशानी पर अपने लब रख कर राहत के एक नए एहसास को महसूस करें। अल्लाह, इतनी ख्वाहिशां बहुत ऊँची हैं। इसके नाजुक लबों को चूम कर मोहब्बत की पहली मोहर सबत करे। इसका दिल असमारा की कुर्बत का ख्वाहिशमंद था। इसका दिल इसके लिए मचलने लगा था। तो आखिरकार तुम मेरी होने जा रही हो। आखिर तुम्हें मेरे नसीब में लिख ही दिए गए। मेरी दुनिया में खुश आमदीद मेरी जान। मैं तुम्हें अपनी इतनी खुशियाँ दूंगा, हाँ है, कि तुम्हें मुझसे ज़्यादा किसी से मोहब्बत नहीं होगी। तुम्हें शहरियार शाह से ज़्यादा और कोई अजीज़ नहीं होगा। अच्छा जी, सोच ला। मैं आ रहा हूँ असमारा गालिब, तुम्हें असमारा शहरियार बनाने, तुम्हें अपनी दुनिया में लाने। वो शीशे के बड़ी सी खिड़की के सामने खड़ा बाहें फैलाए ऊंची आवाज़ में बोला। असमारा देखो, किसी चीज़ में कोई कमी नहीं दिखनी चाहिए। आज वो लोग बाकायदा सिर्फ तुमसे मिलने के लिए आ रहे हैं। शहरियार भी साथ होकर तुम्हारी सहेली भी, हर चीज़ बहुत अच्छे तरीके से होनी चाहिए। तुम्हें हर अंदाज से पता चलना चाहिए कि तुम कितनी सलीकामंद हो। मामा सुबह से बार बार से यही बातें बताई जा रही थी, जबकि अपने हुनर का मुजाहरा करते बहुत सारी अच्छी अच्छी डिशेज़ बना चुकी थी। इसकी माँ ने इसे बताया था कि आज तुम्हारा असल टेस्ट है, जैसे तुमने हर हाल में पास करना। में सब कुछ करते बहुत ज़्यादा नर्वस थी। 2 बार काम करते करते तो इसका हाथ भी जल गया था। और इस वक्त सब कुछ तैयार करने के बाद मामा ने इसे अच्छे से तैयार होने के लिए भेजा था, क्योंकि इन लोगों ने शाम 5 बजे का वक्त दिया था और इस वक्त 4:30 बज रहे थे। हाथ भी साड़ लिया जी। शिजरा इसकी सहेली थी, जिसे लेकर बहुत ज़्यादा पुरसकून थी, लेकिन शहरियार की अम्मी से तो सिर्फ एक बार ही मिली थी, वो भी इनकी बेटी की सहेली के तौर पर। और फिर शहरियार भी तो पहली बार आ रहा था। वैसे तो पहले तो सब तस्वीर भेज चुके थे, लेकिन गालिब साहब ने कहा कि एक बार लड़का लड़की रूबरू एक दूसरे को देख लें तो बेहतर है। एडी ब्रॉड माइंडेड फैमिली। क्योंकि ये लोग अगले हफ्ते ही निकाह करना चाहते थे। गालिब साहब सादिया बेगम के साथ हज के लिए जाने वाले थे। इससे पहले वो अपनी जिम्मेदारी निभाना चाहते थे। असमारा की जिम्मेदारी अच्छे से निभा कर ही वो सारत हासिल कर सकते थे। इनके फैसले रक्षंता बेगम या शहरियार को किसी किस्म का कोई इतराज़ नहीं था। वो इनके फैसले पर पूरी तरह रजामंदी जाहिर कर चुके थे, जिसके बाद गालिब साहब भी रिलैक्स हो गए थे। लेकिन असमारा की मामा नहीं हो सकती, क्योंकि शादी को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन ले रही थी और इसे दे भी रही थी। इस वक्त वो रिलैक्स होकर फ्रेश हुई तो मामा का लाया हुआ नया सूट पहना, जो वो स्पेशली आज के लिए लाई थी। चल, नवा सूट भी मिल गया। इससे ज़्यादा परेशानी तो इसकी माँ को थी। शायद ये मामलात ही ऐसे होते जो माँ को परेशान कर देते। अपनी माँ की सारी हदायत जहन में रखते हुए इसने अपनी तैयारी मुकम्मल की। मुलाजमनी से मेहमानों के आने की खबर दी। वो मेहमान खाने में जाने की बजाय पहले किचन में आकर चाय बनाने लगी। जैसे इसकी माँ ने इसे समझाया था, अच्छी सी चाय बनाकर इसने अपना हुलिया दुरुस्त करके मुलाजमा से राय जाननी चाहिए, जिसने बेसाख्ता माशाल्लाह कहा। लेकिन इसे मुलाजमा पर बिल्कुल यकीन नहीं था, क्योंकि वो सब तो उठते बैठते से माशाल्लाह कहती। सादिया बेगम को इसकी नज़र उतारने का कहती रहती थी। असमारा ने आहिस्ता से चाय का ट्रे उठाया और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती मेहमान खाने में दाखिल होते हुए सबको सलाम किया। इसके सलाम का जवाब किसने दिया था किसने नहीं, इसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। इसने तो बस अपनी सहेली देखी थी, जिसके करीब आते हुए इससे मिलने लगी थी। इसे शिजरा हमेशा से बेहद अजीज़ थी। अब तो रिश्ता बदलने जा रहा था, तो यकीन और भी ज़्यादा अजीज़ होने जा रही थी। देख ला, डैन ना बन जाना एक दूजे वास्ते रिश्ता बदलन तो बाद। इसे कभी भी नहीं लगा था कि इसके और शिजरा में रिश्ता ऐसा बन जाएगा कि वो हमेशा के लिए एक साथ हो जाएंगे। लेकिन इसकी सहेली ने इसके साथ ऐसा रिश्ता बना लिया था, हमेशा से अपने पास रखने के लिए, हमेशा अपनी दोस्ती को कायम रखने के लिए। और बेटा यहाँ हमारे पास बैठो। रक्षंता बेगम ने आय हाय बेहद मोहब्बत से इसे अपने पास बिठाया, जबकि शहरियार सामने बार सोफे पर बैठा गालिब और सरदार शाह के सवालों का जवाब दे रहा था। इसने एक नज़र भी उठाकर इसकी जानिब देखा, जबकि असमारा ने एक नज़र इसे देख लिया था। भाई साहब, अब बताइए आप कब तक निकाह चाहते हैं? हमें अगले हफ्ते या फिर अगले साल निकाह पर कोई इतराज़ नहीं, हमें तो बस बात पक्की करनी है। लेकिन हमें ये जानकर बेहद खुशी हुई कि आप अपनी बेटी की जिम्मेदारी निभाकर हज के लिए जाना चाहते हैं। हम आपके फैसले पर कोई इतराज़ नहीं, हम निकाह सादगी से करने को तैयार है। लेकिन मेरा एक ही बेटा है, मैं इसकी शादी धूमधाम से करना चाहती हूँ, इसलिए फ़िलहाल हम निकाह करेंगे। लेकिन रुखसती के लिए हमें थोड़ा वक्त चाहिए, कम से कम 15 से 20 दिन का वक्त। मैं नहीं चाहती कि मेरे बेटे की शादी में किसी भी किस्म की कोई कमी रह जाए। कहने को तो ये दिन भी बहुत कम है, तैयारियों में कैसे चले जाएंगे पता भी नहीं चलेगा। बाकी जैसे आप लोग मुनासिब समझे। रक्षंता बेगम ने फैसला इनके ऊपर छोड़ते हुए अपने दिल की बात भी कह दी। जी बहन जी, हम भी ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे। हम भी अपनी बेटी की जिम्मेदारी जल्द से जल्द निभाना चाहते हैं। दरअसल अगले महीने के पहले हफ्ते ही हमें हज के लिए जा रहे हैं, और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हज से पहले हम अपनी बेटी की जिम्मेदारी निभाएंगे। गालिब साहब ने बेहद मोहब्बत से स्मारक की जानिब देखते हुए कहा। बस ठीक है, हो गया फैसला। आप भी शादी की तैयारियां करें, हम भी तैयारियां शुरू करते हैं, क्योंकि वक्त बेहद कम है। रक्षंता बेगम ने सादिया बेगम के हाथों में मिठाई का टुकड़ा उठाते हुए कहा, तो सबके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। इस सब के दौरान कनीज़ बेगम खामोशी से एक साइड पर होकर बैठी रही। एक वक्त था जब असमारा की जगह इनकी बेटी किरण बैठी हुई थी और सामने शहरियार की बजाय कल्ब था। कितना खुशियों भरा दिन वो दिन था। तेरी धीरे कर तूता दी बार तो खुशियां भरा दिन खत्म होया सी।
انہیں آج بھی وہ دن اچھے سے یاد تھا جب ان کی بیٹی 13 سالہ بیٹی کرن 17 سالہ کلب کی نکاح میں شامل ہوئی تھی۔ پوری حویلی میں خوشیوں کا سما تھا۔ اس کے بعد تو جیسے کلب نے کرن کی ذمہ داری اٹھا لی تھی، اس کا چھوٹے سے چھوٹا کام اپنے ہاتھوں سے کرتا تھا، بس کلب نے اوقات تو باہر کراتا سی، اس کی ہر خواہش پوری کرتا، ہر ممکن طریقے سے خوش رکھنا کیا کچھ کرتا تھا وہ کرن کے لیے۔ لیکن کرن کو عزت نہیں پچی۔ وہ سارا دن آفس میں سے گزار کر تھکا ہارا گھر آتا، مگر کرن کی ایک آواز پر اسے کبھی آئس کریم پارلر تو کبھی کسی پارک میں گھمانے لے جاتا۔ اپنے آرام سے زیادہ عزیز تھی ان کے لیے کرن کی مسکراہٹ، جو وہ صرف اس کے لیے رکھتی تھی۔ وہ دن کبھی بھلائے نہیں جا سکتے تھے۔ ان کی بیٹی کرن کلب کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی گزارنے چاہی تھی، پھر نہ جانے کس کی نظر لگ گئی، سب کچھ تباہ ہو گیا۔ کلب کا وہ لرزا دینے والے الفاظ طلاق قیامت ہی تو لے آیا تھا، اور کرن کا وہ باغی لہجہ، اس کا چیخ چیخ کر کہنا کہ مجھے کلب کے ساتھ نہیں رہنا، مجھے حویلی یہ گھر چھوڑ کر جانا ہے، میں ان پابندیوں سے تنگ آ چکی ہوں، مجھے نہیں چاہیے کوئی محافظ، میں اپنی زندگی اپنے طریقے سے آزادی سے گزارنا چاہتی ہوں، چھتر کھانا چاہتی ہوں اپنی مرضی سے۔ چیخ چیخ کر کہا تھا اس نے کلب سے شادی نہیں کرنی، وہ کلب سے طلاق چاہتی ہے، وہ اس نکاح کو سرے سے ختم کرنا چاہتی ہے، وہ کلب سے کوئی رشتہ نہیں رکھنا چاہتی۔ اور کلب ہار گیا۔ اس کی ضد کے سامنے جب اس نے اپنی سر پر بندوق رکھ کر شادی کے ارادے سے طلاق کی ڈیمانڈ کی، وہ ہار گیا، وہ ٹوٹ گیا۔ 4 سال گزر گئے، سردار شاہ نے کرن سے رشتہ ختم کر کے اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امریکہ بھجوا دیا۔ اپنی بیٹی کی بغاوت پر وہ آج تک کسی کے سامنے سر اٹھا کر بات نہیں کر پائے تھے۔ سارے خاندان میں بات پھیل چکی تھی کہ سردار شاہ کی بیٹی کرن نے شادی کی پہلی رات طلاق لے کر اپنے خاندان سے بغاوت کی ہے۔ سردار شاہ محلوں میں اٹھنا بیٹھنا چھوڑ دیا، کنیز بیگم پل میں خاموش ہو گئی۔ ان کی اکلوتی اولادی نے سر اٹھا کر جینے کے قابل نہیں چھوڑا تھا۔ ادد اولاد میں بندہ وڈ کے چھوڑ دے۔ وہ اسمارا کے چہرے کی جانب دیکھتی مسلسل یہی سب کچھ سوچ رہی تھی، لیکن اسمارا اور کرن میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ اسمارا کو دیکھ کر وہ اکثر اپنی پرورش پر شرمندہ ہو جاتی۔ تیرا باندھا، اگر کرن کی ہر جائز ناجائز خواہش پوری کرنے کی بجائے وہ اسے صحیح اور غلط کی پہچان سکھاتی تو آج شاید وہ بھی کلب کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی گزار رہی ہوتی۔ لیکن انہیں افسوس تھا اپنی پرورش پر، اپنی تربیت پر، کہ انہوں نے کیوں کرن کو ایک اچھی ماں بن کر تربیت نہیں دی۔ چل پھر اس طرح تو ہوتا پھر اس طرح کے کاموں میں۔ وہ اپنی سوچ میں گم تھی جب سعدیہ بیگم نے مٹھائی کی پلیٹ ان کے سامنے رکھتے ہوئے اپنی خوشی کا اظہار کیا تو انہوں نے مسکرا کر ایک ٹکڑا اٹھا لیا۔ ان کی آنکھوں میں ایک فخر تھا، آج ان کے ہر انداز سے ان کی خوشی ظاہر ہو رہی تھی۔ یہ خوشی وہ بھی منا چکی تھی، لیکن ان کی خوشی ہمیشہ کے لیے نہیں تھی۔ وہ عارضی خوشی چند دنوں میں ان سے روٹ کر چلی گئی، جو کبھی واپس نہ آئی۔ لیکن انہیں افسوس کرن کے جانے کا نہیں بلکہ کلب کا تھا۔ کرن تو بھاگ گئی تھی، بغاوت کر کے اپنی بات منوا کر چلی گئی، لیکن جس نے والدین کے فیصلے پر سر جھکا لیا، اس کا کیا؟ ایک بار ماں باپ کے کہنے پر خاموشی سے نکاح نامے پر سائن کر دیے، اس کا کیا؟ جو اس کے رشتے کے نبھانے کی خاطر کرن کی ہر جائز ناجائز مانتا رہا، اپنے باپ کی خوشی کی خاطر کرن کی ساری غلطی کو نظر انداز کرتا رہا، اسے دنیا کے سرد و گرم سے بچاتا رہا، اس کا محافظ بنا رہا۔ برباد تو اس کی زندگی ہوئی تھی، ہر برباد تو کلب ہوا تھا۔ کل تو صحیح ہے، کلب نے تو بڑی پڑی ہوئی۔ کرن کا کیا کیا تھا؟ اسے آزادی چاہیے تھی جو اسے مل گئی۔ امریکہ میں کوئی نہیں تھا اس پر روک ٹوک کرنے والا، اسے صحیح غلط کی پہچان بتانے والا، اسے سمجھانے والا۔ وہ تو خوش تھی، اپنی مرضی سے اپنے مطابق اپنی زندگی گزاری تھی۔ ضرارت کھٹ رہی ہونی اور کی ہونا اس زندگی جس کی وہ خواہش مند تھی، اس کا تو کچھ بھی نہ کیا تھا۔ لیکن کلب خاموش ہو گیا تھا۔ جس لڑکی پر اس نے اپنی زندگی کے 8 سال ضائع کر دیے، اس نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ اور انہیں بھی یہی کم تھا کہ کلب کے چہرے کی مسکان ان کی بیٹی نے چھینی تھی۔ کاش وہ سب کچھ ٹھیک کر پاتی، اگر انہیں ایک اور موقع ملتا کرن کی پرورش کرنے کا تو اپنی ساری غلطیاں سدھار لیتی، لیکن قدرت کا نظام تھا، ماں باپ کو اپنی اولاد کو پالنے کا صرف ایک ہی موقع ملتا ہے۔ اس واقعے میں چاہے وہ اس کی زندگی سنوار دے، اس موقع میں چاہے وہ اس کی زندگی سنوار دے چاہے بگاڑ دے۔ حقیقت تھی کہ کوئی غلطی نہ ہونے کے باوجود بھی کنیز بیگم اور سردار صاحب اپنی اولاد کی وجہ سے سر نہیں اٹھا پاتے تھے۔ بس ادھر دی گندی اولاد جنہوں نے مل جاوے تو پھر انہوں نے ماں باپ کا ہی حال ہوتا۔ شادی کی تیاری شروع ہو چکی تھی۔ شہریار کے پورے گھر کو خوبصورتی سے سجا دیا گیا، جس میں سب سے بڑا ہار شزرا کا تھا۔ بے شک نکاح سادگی سے ہونا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی شزرا نے اپنے گھر میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہونے دی۔ اس کی خوشی کی کوئی انتہائی نہ تھی کہ اس کی سہیلی اس کے بھائی کی دلہن بن کر ہمیشہ کے لیے ان کے گھر میں آنے والی ہے۔ شہریار نے سب کو پہلے بتا دیا تھا کہ شادی کے بعد اسمارا کی پڑھائی روکی نہیں جائے گی۔ اسمارا کی اس خواہش کو شہریار تک پہنچانے والی شزرا ہی تھی۔ شہریار کے اس فیصلے نے شزرا کو بے حد خوش کر دیا، جبکہ اسمارا کی خوشی کی تو کوئی انتہائی نہ تھی۔ ابھی تک وہ اس کے نکاح میں شامل بھی نہیں ہوئی تھی کہ وہ اس کی ہر خواہش کو پوری کر رہا تھا۔ ایسا سمجھنے والا ہمسفر پا کر تو کوئی بھی لڑکی اپنے آپ کو خوش قسمت محسوس کرتی ہے۔ اس وقت اسمارا کی حالت بھی کچھ ایسی تھی۔ وہ شہریار کے ساتھ اپنے آنے والی زندگی کو سوچ کر بے حد خوش تھی۔ سب کچھ یہاں اچانک ہو جائے گا اس نے تو سوچا بھی نہیں تھا، لیکن پھر بھی وہ شادی کے لیے دل سے رضامندی دے چکی تھی۔ 2 مہینے کے بعد اس کے ایگزامز ہونے والے تھے، اور شہریار کے کہنے کے مطابق وہ ان ایگزامز کو دینے والی تھی۔ اگر اس کی شادی اس امریکن سے ہو جاتی تو ایسا ہرگز نہیں کر پاتی، لیکن اللہ نے اس کے نصیب میں ایک خوبصورت سوچ رکھنے والا انسان لکھا تھا۔ شہریار کو اپنی زندگی میں سوچ کر وہ بھی سے اس کے خواب دیکھنے لگی تھی۔ محبت کیا ہے، کس بلا کا نام ہے، وہ نہیں جانتی تھی، لیکن ہاں شہریار کے لیے جو احساس اس کے دل میں جاگ رہے تھے وہ بہت انمول تھے۔ اپنی آنے والی زندگی کو سوچ کر بے حد خوش تھی۔ شاید اسے ہی ہم سفر کا ذکر
ایسے ہم سفر کا ذکر فلموں ڈراموں ناولوں میں ہوتا ہے، چاہنے والا سمجھنے والا ہم سفر شہریار جیسے کوئی انسان کو کہتے ہیں۔ ابھی تک وہ اس کی زندگی میں شامل نہ ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی اسمارا اسے اپنے دل میں ویلکم کر چکی تھی۔ صرف چند دن میں وہ اس کے نکاح میں شامل ہونے والی تھی۔ وہاں اس کی سہیلی بھی تھی جو ہر قدم پر اس کے ساتھ تھی۔ اسے یقین تھا شزرا اس کا بہت ساتھ دے گی۔ آخر جو لڑکی اپنے بھائی کو اپنی سہیلی سے شادی پر منا سکتی ہے وہ کیا نہیں کر سکتی۔ اسے یقین تھا کہ اسمارا کے گھر رشتہ لانے کے لیے شزرا نے مجبور کیا ہوگا۔ اچھا جی، شاید شزرا کو اپنے بھائی کے لیے سب سے بہتر اسمارا ہی لگی ہو، یا شاید اس نے اپنے بھائی کے لیے اسے پسند کر لیا ہوگا۔ جو بھی تھا لیکن وہ اس سے شادی سے بہت خوش تھی۔ اچھا جی، دنوں کو جیسے پتنگے لگ گئے۔ جہاں شہریار کے لیے دن صدیوں کی طرح گزر رہے تھے، وہیں اس کی امی اور بہن کی پریشانی بڑھتی جاتی تھی۔ یعنی ختم ہونے میں نہیں آتی، دن بچے ہی نہیں تھے، کل ان کا نکاح تھا۔ ایک طرف غالب صاحب اس نکاح پر بہت خوش تھے، وہیں دوسری طرف یہ غم بھی ستایا جا رہا تھا کہ ان کے گھر کی رحمت کسی اور گھر کے گھر جا رہی ہے۔ لیکن یہ تو دنیا کا دستور ہے، ہر باپ کو اپنی بیٹی اپنے جگر کا ٹکڑا کسی دوسرے کے حوالے کرنا پڑتا ہے۔ غالب صاحب بھی اپنے جگر کا ٹکڑا کسی اور کے حوالے کرنے جا رہے تھے۔ ان کے لیے وقت مشکل تھا، لیکن اپنی بیٹی کو رخصت تو کرنا ہی تھا۔ یہ تو اللہ واقع کا احسان تھا کہ جس نے اپنی رحمتوں کے سائے ان پر بنائے رکھے تھے۔ شہریار ایک قابل تعریف انسان تھا۔ اس کی قابلیت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے تھے۔ انہیں شہریار کے معاملے میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں تھا، اور اس سے زیادہ اس بات کو لے کر خوش تھے کہ شہریار کا تعلق پاکستان سے تھا اور ان کی بیٹی کبھی بھی انہیں چھوڑ کر کسی دوسرے ملک نہیں جا رہی تھی۔ وہ ان کے پاس ہی رہنے والی تھی، جب بھی اس کا دل چاہتا وہ ان سے ملنے آ جاتی۔ کوئی بھی مسئلہ ہوتا تو وہ کھل کر اظہار کر سکتی تھی۔ انہیں خوشی تھی کہ انہوں نے اپنی بیٹی کا فیصلہ بالکل صحیح کیا۔ اس وقت ان کے گھر میں بھی رونق لگی ہوئی تھی، پوری حویلی کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ یہ نکاح صرف نام کا ہی سادگی سے ہو رہا تھا، اصل میں تو اس سادگی میں کوئی نہ کوئی خواہش اور آرزو چھپی ہوئی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کو لے کر کسی حسرت کو دل میں دبا نہیں سکتے تھے۔ یہ ان کا سلسلہ تھا کہ وہ سب کچھ سادگی سے کریں گے، لیکن آہستہ آہستہ سب کچھ بہت دھوم دھام سے ہو رہا تھا۔ خالی نکاح کر کے تو اور بھی تھے نہیں کہ کل نکاح ہی کرنا۔ حویلی کی رونقوں نے نکاح کی اس رسم کو چار چاند لگا دی۔ دور پار کے سبھی رشتہ دار حویلی پہنچ چکے تھے۔ آج کے یہاں ایک بڑی محفل لگنے والی تھی۔ شاہ حویلی میں 4 سال کے بعد خوشیاں لوٹ آئی تھیں، وہ خوشیاں جو 4 سال پہلے کرن کی بغاوت کی وجہ سے ان سے روٹ گئی تھی، آج اسمارا کی فرما برداری کی وجہ سے لوٹ آئی تھیں۔ اسمارا نے بیٹی ہونے کا حق ادا کر دیا تھا۔ کتنے خوبصورت الفاظ تھے اس کے۔ بابا آپ جو فیصلہ کریں گے مجھے منظور ہے، میں جانتی ہوں صحیح و غلط آپ سے بہتر اور کوئی نہیں پہچان سکتا۔ غالب صاحب کا سینہ چوڑا ہو گیا، وہ سر اٹھا کر اپنی معصوم سی بیٹی کا جھکا سر دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے بے اختیار باہیں پھیلا کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا، اور کل وہ فخر سے اپنی بیٹی کا نکاح کرنے جا رہے تھے، اس کی زندگی کا صحیح فیصلہ کرنے جا رہے تھے، جسے لے کر بے حد مطمئن تھے۔ اسمارا ولد غالب شاہ، آپ کا نکاح شہریار قادر شاہ ولد قادر شاہ کے ساتھ 50 لاکھ روپے سکہ رائج الوقت قرار پایا۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قاری صاحب کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ بابا نے آہستہ سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، جبکہ دوسری طرف بیٹھا قلب اس کے گرد اپنے بازو پھیلائے ہوئے تھے۔ ایک تحفظ کے احساس سے ہر طرف سے گھیر گیا۔ قبول ہے، اس میں بے حد مدھم آواز میں کہا۔ مولوی صاحب کی دوبارہ آواز گونجی، قبول ہے، قبول ہے۔ اس کے الفاظ کے ساتھ ہی اس نے اپنا قلم اٹھا کر نکاح نامے پر سائن کیے تو آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بابا نے اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے اس کا ماتھا چوما اور سب سے مبارکباد وصول کرنے لگے۔ اس کے ساتھ ہی قلب نے بھی اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے محبت سے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا، اور اس کے ساتھ ہی مبارکباد کا سلسلہ شروع ہوا۔ سب مرد حضرات کمرے سے اٹھ کر باہر نکل گئے، جب امی اور چاچی اس کے قریب آ بیٹھے۔ تھوڑی دیر میں دوسری طرف سے بھی شور کی آواز گونجنے لگی۔ اس طرح بھی مبارکباد کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا، نکاح مکمل ہو چکا تھا۔ اسمارا غالب شاہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسمارا شہریار شاہ بن گئی تھی۔ وہ انجان شخص جس کا صاحبان بن گیا، کل تک جس کا نام بھی نہیں جانتی تھی، آج اس کا ہمسفر بن گیا تھا، اس کی زندگی بھر کا ساتھی۔ نکاح سے پہلے اس کے دل میں شہریار کے لیے نرم جذبے جنم لینے لگے تھے، لیکن وہ ڈرتی تھی اسے سوچتے ہوئے۔ شاید نامحرم ہونے کا احساس گناہگار بناتا تھا، لیکن اب یہ احساس جیسے مٹ چکا تھا۔ وہ اس کا شوہر تھا، اس کا محرم تھا، اس کا سب کچھ تھا، اس کی آنے والی زندگی کا ساتھی تھا، اس کا مستقبل تھا۔ ابھی تک تو وہ ٹھیک سے اسے دیکھ تک نہیں پائی تھی، لیکن وہ ایک ہی نظر میں اس کے لیے کافی تھی، جس میں وہ اپنا سب کچھ اسے ماننے لگی تھی۔ محبت تھی یا نہیں وہ یہ نہیں جانتی تھی، لیکن وہ یہ جانتی تھی کہ اسے محبت کرنا اس پر فرض ہے، اسے چاہنا، اس کا خیال رکھنا، اس سے جڑی ہر ذمہ داری کو نبھانا اس کا فرض ہے، اور اسے یقین تھا وہ اپنا فرض پوری ایمانداری سے نبھائے گی، اپنے شوہر کو کسی قسم کی شکایت کا موقع نہیں دے گی، ایک اچھی بیٹی کی طرح وہ اچھی بیوی ہونے کا حق ادا کرے گی۔ السلام علیکم آنٹی جی، کیسی ہیں؟ سعدیہ بیگم نے جیسے گیسٹ روم میں قدم رکھا، شزرا کھڑے ہوتے ہوئے بولی، جبکہ اسے پہلی بار یہاں دیکھ کر سعدیہ بیگم بے حد خوش تھی۔ وعلیکم السلام میری جان، میں بالکل ٹھیک ہوں، تم یہاں؟ تم نے تو مجھے سرپرائز دے دیا، وہ خوشی سے ان سے مل سے بولے۔ دیکھا جی، بالکل میں یہاں سرپرائز دینے تو آئی ہوں، میرا مطلب ہے کہ میں اسمارا کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آئی ہوں۔ آج ہم اس کی چوائس کا لہنگا لینے والے ہیں، بھیا نے تو سارے کام میرے سر پر ڈال دیے، تو میں سب سے پہلے یہاں آئی کیونکہ سب سے امپورٹنٹ تو دلہن ہوتی ہے نا، دلہن کے بغیر تو شادی نہیں ہو سکتی، اور لہنگے کے بغیر میری سہیلی دلہن کیسے بنے گی؟ وہ انہیں لاجک دیتی اتنی معصوم لگی کہ وہ بے اختیار مسکرا دی۔ ہاں بیٹا، یہ بات تو تم نے بالکل ٹھیک کی، تمہاری سہیلی اپنے روم میں، یہاں سے سیڑھیاں چڑھتے دوسرا کمرہ، میں نے اس سے کل رات ہی بتا دیا تھا کہ آج تمہارے گھر سے کوئی نہ کوئی آنے والا ہے، اسے اپنے ساتھ شاپنگ پر لے جانے کے لیے، اسی لیے وہ بھی مکمل تیاری کر کے بیٹھی ہوئی تھی۔
مجھے تو لگا تھا رخشندہ بیگم ہی آئیں گے، لیکن تم نے آ کر بہت خوش کر دی. تم جاؤ اس کے روم میں بیٹھو، میں تمہارے لیے کچھ کھانے کو بھیجتی ہوں. انہوں نے اسے کمرے کا راستہ بتاتے ہوئے کہا تو فوراً ہاں میں سر لاتی. گیسٹ روم سے نکلتی سیڑھیاں چڑھتی اوپر کی جانب جانے لگی جہاں آنٹی نے اسمارا کا کمرہ بتایا تھا. لیکن اوپر بہت سارے ایک جیسے کمرے دیکھ کر وہ کچھ کنفیوز ہوئی. کنفیوژن جو کسی اور کمرے سے نہ بڑھ جائے. اس نے واپس نیچے کی جانب دیکھا تو نیچے کوئی بھی نہیں تھا، نہ کوئی ملازم نہ ہی گھر کا کوئی فرد. چلی جا شزرا، کسی بھی کمرے میں کون سے یہاں کے لوگ انجان ہیں کہ غلطی سے کسی غلط کمرے میں بھی چلی گئی تو سوری بول کر باہر آ جانا. وہ سوچتے ہوئے کمرے کی جانب پڑی. کمرے کا دروازہ کھولا اور اندر آ گئی. کمرہ بالکل خالی تھا، جیسے یہاں کوئی رہتا ہی نہ ہو. صاف ستھرا بیڈ، خوبصورت قالین، لیکن اس کمرے کو دیکھ کر وہ اندازہ لگا چکی تھی کہ اس کمرے میں کسی کی بھی رہائش نہیں ہے. وہ الٹے قدم اس سے پہلے کہ نکلتی دوسرے کمرے کی جانب بڑھتی، لیکن اس سے پہلے وہ پوری طرح کمرے کو دیکھتی کوئی دیوار بنا اس سے ٹکرایا تھا. اس سے ٹان جیسے وجود سے ٹکرا کر پہلے شزرا کا دماغ گھوم گیا، لیکن پھر اپنے سامنے شرٹ لیس انسان کو کھڑے دیکھ کر اسے دن میں تارے نظر آنے لگے. اس نے بڑی مشکل سے سر اٹھا کر اوپر کی جانب دیکھا جو بڑی گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا. سوری، کل میں دراصل اسمارا کا روم ڈھونڈ رہی تھی، غلطی سے آپ کے کمرے میں آ گئی. وہ کچھ گھبرائے ہوئے لہجے میں بولی. تم مجھے بھائی کہہ سکتی ہو، ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا تو شزرا نے آنکھیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا. اس کی آنکھوں میں انجانا سا احساس تھا جسے نہ تو وہ خود سمجھ پا رہی تھی اور نہ ہی کسی دوسرے کے سامنے بول پا رہی تھی. لیکن آپ میرے بھائی نہیں ہیں، میرا بس ایک ہی بھائی ہے. اس کے لہجے میں کچھ تو ایسا تھا جو قلب کو ٹھٹکنے پر مجبور کر گیا. میں نے صرف کہنے کے لیے کہا، میں تم سے عمر میں بہت بڑا ہوں، تمہیں میرا نام لیتے ہوئے عجیب نہیں لگتا؟ اسمارا کا بڑا بھائی ہوں میں، تم بھی مجھے بھائی بلا سکتی ہو، مجھے کوئی ایشو نہیں ہے. وہ سمجھاتے ہوئے کہنے لگا. مگر مجھے ایشو ہے، آپ میرے بھائی نہیں ہیں اور نہ ہی میں آپ کو کبھی بھائی کہوں گی. وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی تو قلب نے بنا کچھ کہے ہاں میں سر لا دی. وہ اس چھوٹی سی لڑکی سے بحث ہرگز نہیں کرنا چاہتا تھا. ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی. پیچھے ہٹتے ہوئے اپنی شرٹ اٹھا کر پہننے لگا کیونکہ وہ کب سے اس کی جھکی ہوئی نظر محسوس کر رہا تھا. وہ جب گھر میں ہوتا تھا تب زیادہ تر اپنے کمرے میں رہتا تھا اور اپنے کمرے میں پوری آزادی سے رہتا تھا، اور اس کی اجازت کے بغیر اس کے کمرے میں کم ہی لوگ آتے تھے. اس لیے اس نے شرٹ پہننے کی ضرورت محسوس نہ کی اور اس وقت اسے اپنی غلطی لگ رہی تھی. یہاں سے کمرہ چھوڑ کر آگیا اسمارا کا کمرہ. وہ اسی سے دروازے پر کھڑے دیکھ کر بتانے لگا جبکہ وہ ہاں میں سر لاتی کمرے سے باہر نکل گئی. قلب کو بہت عرصے کے بعد کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا تھا. اس لڑکی کا لب و لہجہ، اس کے لہجے سے چھلکتا ضدی پن کچھ تو تھا جو اسے سوچنے پر مجبور کر رہا تھا. اس لڑکی کے دماغ میں کیا چل رہا تھا، اس کا دیکھنے کا انداز، بات کرنے کا انداز کچھ تو عجیب تھا. اس لڑکی کی نظریں دیکھ کر ہی تو قلب نے اسے کہا تھا کہ وہ اسے بھائی بلا سکتی ہے. وہ اسمارا کا بھائی ہے تو اسمارا کے بھائی ہونے کے ناطے ایک سہیلی کے طور پر وہ اسے بھائی کے ناطے سے دے سکتی تھی. لیکن اس نے کہا کہ وہ اسے بھائی نہیں بولے گی. صرف بھائی بولنے سے کیا فرق پڑ جاتا؟ قلب نہیں جانتا تھا کہ اس کی سوچ کس حد تک صحیح ہے، لیکن اس لڑکی کی آنکھوں سے چھلکتا ضدی پن اسے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر گیا تھا. اچھا جی. اسے لگ رہا تھا کہ یہ لڑکی بہت جلد کوئی جذباتی قدم اٹھانے والی ہے، کوئی جذبہ ہے جو اسے کنفیوز کر رہا ہے، جو غلط راستے پر جانے والی ہے. قلب کی چھٹی حس اسے بتا رہی تھی کہ وہ بہت جلدی لڑکی اس کے لیے بہت بڑی مشکل ثابت ہونے والی ہے. چل، ہو سکتا ہے تیری چھٹی حس تیرے سے صحیح ہوئے تے ہو سکتا غلط ہوئے. میں نے ان سے اچھی طرح بات کیوں نہیں کی؟ ان سے اس طرح سے بات کیوں کی؟ مجھے ان سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی. وہ کیا سوچ رہے ہوں گے میرے بارے میں؟ کس قسم کی لڑکی ہوں؟ کمرے سے باہر نکل کر مسلسل یہی سب سوچ رہی تھی. اسمارا کے کمرے میں جانے کے بجائے اس کی سوچیں کسی اور طرف ہی سفر کر رہی تھی. پتہ نہیں کبھی کبھی مجھے کیا ہو جاتا ہے، میں اس طرح کی الٹی سیدھی باتیں کر دیتی ہوں اور پھر خود پریشان ہو جاتی ہوں. کتنے لوگوں کو بھائی بولتی ہوں، اگر انہیں بھی بول دوں گی تو کیا ہو جائے گا؟ اب کیا میں ساری زندگی انہیں ان کے نام سے پکاروں؟ کتنا برا لگے گا. کیا سوچ رہے ہوں گے میرے ماں باپ نے مجھے کچھ سکھایا نہیں ہے؟ ان کی نظر میں تو میں انتہائی بدتمیز قسم کی لڑکی ہوں. کیسے منہ پھاڑ کر بول دے کہ میرے بھائی نہیں ہے. ہاں تو اس میں غلط کیا تھا؟ وہ میرے بھائی نہیں ہے. اب کیا جو بھی مجھ سے بڑا ہوگا سامنے آئے گا اسے بھائی کہہ کر پکاروں گی؟ ہر کوئی بھائی تو نہیں ہو سکتا، اور قلب تو بھائی نہیں ہے. ہاں نہیں ہے وہ بھائی. اس نے اپنی سوچ کو صحیح کیا. لیکن اگر بھائی نہیں ہے تو پھر کیا؟ اس کے دل کے ساتھ اس کے دماغ نے بھی یہی سوال کیا. جو بھی ہیں بس بھائی نہیں ہے. اس نے اپنے دل و دماغ کو جھٹکا اور پھر بنا کوئی الٹی سیدھی سوچے بس مارا کے کمرے میں چلی گئی. وہ اس بارے میں مزید کچھ بھی نہیں سوچنا چاہتی تھی. جتنا سوچ لیا تھا اسی نے اسے اچھا خاصا مشکل میں ڈال دیا تھا. آہو تو ذرا دماغ نو ریسٹ دے، ویسے بھی ان یوزڈ برین ہے، اڈا دماغ تو وزن نہیں پائی دا. وہ اسمارا کو اپنے ساتھ لے کر آئی تھی شاپنگ کے لیے. اس وقت وہ دونوں شاپنگ کر رہی تھی جبکہ وہ بار بار شہریار کا نام لے کر اس کے چہرے کا ایکسپریشن نوٹ کر رہی تھی. میرے بھیا کو نیلا رنگ بےحد پسند ہے، لیکن لہنگے کے لیے میرا خیال ہے لال ٹھیک رہے گا. تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی. تمہیں جو ٹھیک لگے تم وہی لے لو، مجھے کوئی اعتراض نہیں. اسمارا نے فوراً جواب دیا. ارے اعتراض کی ایسی کی تیسی، تو تم کم از کم یہ تو بتا دو تمہارا فیوریٹ کلر کون سا ہے؟ میرے حساب سے تمہیں پنک کلر پسند ہے، لیکن بھیا کو نیلا کلر پسند ہے. تیار ہے نا؟ اگر فیوچر میں کبھی تمہیں بھیا کے ساتھ شاپنگ پر جانے کا موقع ملا تو تمہیں زیادہ نیلا رنگ ہی زیادہ خریدنا ہوگا، اور اگر تم نے نیلا رنگ لیا تو میرے بھیا تمہیں سب کچھ نیلے رنگ میں لے کر دیں گے. اس لیے اس سے پہلے کہ بھیا تمہیں زبردستی نیلا رنگ پہنائے تم خود ہی نیلے رنگ کا کچھ نہ کچھ خرید لینا تاکہ تم بعد میں اپنی مرضی کی شاپنگ کر سکو. ہاں، اور اگر تمہیں بھیا کے ساتھ کبھی باہر لنچ یا ڈنر کرنے کا موقع ملے تو بھیا کی فیوریٹ ڈش ضرور منگوانا. تمہیں پسند ہو یا نہ ہو، بھیا کے لیے کہہ دینا کہ تمہیں پسند ہے، بھیا خوش ہو جائیں گے. دیکھ کڈے گورداسری. بھیا کے خوش ہوتے تمہاری ہر بات مان لی جائے گی. اگر 1000 چیزوں میں ایک چیز میرے بھیا کی پسند کی ہو جائے تو وہ بھی خوش ہو جاتے ہیں اور سامنے والے کو خوش کر دیتے ہیں. ویسے تمہیں بھیا کے بارے میں کچھ بھی پوچھنا تو تم مجھ سے آرام سے بول سکتی ہو یار. میں تمہاری دوست ہوں، میں تمہیں سب کچھ بتا دوں گی. دیکھ اڈیاں آفریں مل رہی ہیں اسمارا نو. اڈیاں باروں کو تو ملنی ہیں سی.
اتنا کام تو کر ہی سکتی ہوں تمہارا. ویسے تمہارے دماغ میں کچھ سوال تو ہوں گے بھیا کے بارے میں, تو تم ریلیکس ہو کر مجھ سے پوچھ سکتی ہو, میں بھیا کو کچھ نہیں بتاؤں گی اس بارے میں. وہ اس کے کان کے قریب مسکراتے ہوئے بولی تو اسمارا کی نظریں خود بخود جھک گئی. او ہو یار, شرمانے کے لیے نہیں بولا, صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر میرے بھیا کے بارے میں کچھ جاننا چاہتے ہو تو جان سکتی ہو. اس کی نظریں جھکانے پر وہ مزید قریب ہو کر کہنے لگی, نہیں مجھے کچھ نہیں پوچھنا, اب تو ساری زندگی ان کے ساتھ گزارنی ہے, آہستہ آہستہ خود بخود سب کچھ پتہ چل جائے گا. وہ اس کے ساتھ چلتے ہوئے مدھم آواز میں بولی, ہاں تو وہ تو تم لوگ ساری زندگی ساتھ ہوگے تو خود بخود پتہ چل جائے گا, لیکن میں چاہتی ہوں کہ تم مجھ سے دوستی کا فائدہ اٹھا لو. تم جو بھی پوچھو میں وعدہ کرتی ہوں بھیا سے کچھ بھی شیئر نہیں کروں گی, تو ریلیکس ہو کر کوئی بھی سوال کر سکتی ہو. اپنی بات پر قائم رہتے ہوئے کہنے لگی تو اسمارا کو ہنسی آ گئی. ٹھیک ہے, اگر تم اپنی دوستی کی خدمات پیش کرنا چاہتی ہو تو بتاؤ تمہارے بھیا کو کیا پسند ہے اور کون سی چیز پسند نہیں ہے. وہ اس کے سامنے ہاتھ باندھتے ہوئے پوچھنے لگی. یہ کیا بات ہوئی, کسی ایک چیز کے بارے میں پوچھو, جیسے کھانے میں کیا پسند ہے کیا پسند نہیں ہے, کون سا ملک پسند ہے کون سا پسند نہیں ہے, پہننے میں کیا پسند ہے کیا پسند نہیں ہے, ایسے تو تم مجھے کنفیوز کر دو گی. وہ اسے تنگ کرتے ہوئے کہنے لگی تو اسمارا نے اسے گھور کر دیکھا. اچھا بتاؤ انہیں کھانے میں کیا پسند ہے کیا پسند نہیں ہے. وہ اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگی, میرے بھائی بہت سویٹ ہے, انہیں کھانے میں تمہاری طرح بریانی پسند ہے اور انہیں بھی کریلے بالکل اچھے نہیں لگتے, بالکل تمہاری طرح. اس کا انداز ایسا تھا کہ اسمارا نظر نہ اٹھا پائی. اور انہیں کون سی جگہ پسند ہے, میرا مطلب کہاں جانا پسند ہے ان کو. اس کی نظریں اب تک جھکی ہوئی تھی. انہیں ملک سے باہر جانا پسند نہیں, اپنے ہی ملک میں اپنے ملک کی خوبصورتی دیکھنا پسند کرتے, جیسے سوات کا گان, کشمیر, مری وغیرہ, بالکل تمہاری طرح. اس نے پھر سے شرارت سے کہنے پر اسمارا کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی. اور پہننے میں, اس نے پھر سوال کیا. پہننے میں وہی جو لڑکے پہنتے ہیں, اب کیا اس میں بھی تم چاہتے ہو کہ بھیا تمہاری طرح کچھ پہنے. اس کے انداز میں بھرپور شرارت تھی. اسمارا نے گھور کر دیکھا. بہت بدتمیز ہو تم شزرا. وہ گھور کر کہنے لگی تو شزرا کہکا لگا اٹھی. اور آپ بہت سویٹ ہیں بھابھی بیگم, آپ کے ساتھ بہت مزہ آنے والا. وہ اسے اپنے ساتھ لگاتی ہنستی بھی بولی. جب اپنے سامنے سے آتے ہوئے شخص کو دیکھ کر بہت پریشان لگی. اس کے ہاتھوں میں پسینہ آنے لگا جب وہ شخص ان کے سامنے آ رکا. یہ لے بھیا سنبھالے اپنی بیگم صاحبہ کو, ایک لہنگا تک پسند کرنے میں ہیلپ نہیں کر سکی ہیں. آپ اسے کچھ کھلائیں پلائیں, تب تک میں اکیلی شاپنگ کر کے آتی ہوں. آپ کی بیگم سے کچھ نہیں ہو سکتا, ایک نمبر کی نکمی ہے یہ. وہ اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اسمارا کو اچھا خاصا جھٹکا دے چکی تھی. اوئے ہوئے, اسمارا تھی پھر بھی ہوش نہ ہوئی. خبردار جو میری بیگم کو کچھ بھی کر, ابھی یہ معصوم ہے, نہیں سمجھ سکتی کہ 3 چالاک نند اس کے نصیب میں لکھی ہے. لیکن کوئی بات نہیں, اب میں آگے ہوں, میں اچھے سے سمجھا دوں گا, تم جاؤ شاپنگ کرو. انہوں دیکھ ایسی پرائیویسی چاہیے سی پہنوں کے جا شاپنگ کر, میں اپنی بڈی سام لاؤں. تب تک میں اپنی بیگم صاحبہ کو کچھ کھلاتا پلاتا ہوں. وہ مسکرا کر کہتا ہوا اس کی جانب دیکھنے لگا, جبکہ اسمارا فی الحال اس ساری سچویشن کو سمجھ نہیں پا رہی تھی. ٹھیک ہے آپ دونوں چاہیں, تب تک میں جا رہی ہوں اپنی پسند کی شاپنگ کرنے. اتنا وقت پر بات کر دیا اس نے میرا. وہ ایک نظر اسمارا کو دیکھتی مصنوعی خفگی سے کہتی جانے لگی, جب اچانک اسمارا نے اس کا ہاتھ تھام لیا. اسمارا یار کیا ہو گئی, اتنی گھبرا کیوں رہی ہو, کسی غیر کے ساتھ نہیں چھوڑی تمہیں. اس کی چہرے کی پریشانی دیکھ کر فوراً بولی تھی, جب شہریار نے آگے بڑھتے ہوئے اس کا ہاتھ شزرا کے ہاتھ سے چھڑا کر اپنے ہاتھ میں تھام لیا. تم جاؤ میں دیکھ لوں گا. وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا. اور اگلے لمحے شزرا بوتل کے جن کی طرح وہاں سے غائب ہو چکی تھی, جبکہ اسمارا کی حالت خراب ہو رہی تھی. اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا. شہریار اس کی گھبراہٹ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ رہا تھا. ایک ایسی لڑکی جس نے کسی مرد سے کبھی بات بھی نہ کی ہو, اس کے لیے کسی کے ساتھ وقت گزارنا کتنا مشکل ہوتا, وہ سمجھ سکتا تھا. لیکن وہ کوئی غیر نہیں تھا, اور یہی بات اس وقت اسمارا کو سمجھانی تھی. وہ اسے شاپنگ مال سے باہر لاتا سامنے موجود ایک کیفے کی جانب لے کر جا رہا تھا, جبکہ اسمارا اپنی گھبراہٹ پر قابو پاتے ہوئے آہستہ آہستہ اس کے ساتھ چلتی جا رہی تھی. اپنے دل کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس کے قدم کسی غلط کام کے لیے نہیں اٹھتے. وہ اپنے محرم کے ساتھ جا رہی ہے, اسے اپنی ساری زندگی اسی کے ساتھ گزارنی تھی, تو چند قدموں سے کیا فرق پڑ جاتا. اسے کیفے کے اندر لاتے ہوئے وہ ایک فیملی کیبن کے اندر آیا تھا. اس کے لیے کرسی گھسیٹتے ہوئے اس نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا, تو بنا کچھ بولے اس کے سامنے والی سیٹ پر بیٹھ گئی. تمہیں گھبرانے یا پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, میں تمہیں کہیں دور اپنے ساتھ لے کر نہیں جا رہا. وہ بھی ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ میں تمہیں جہاں بھی لے کر جاؤں گا تمہارے والدین کی مرضی کے بعد ہی لے کر جاؤں گا. فی الحال تم میری نہیں اپنے والدین کی, ماں باپ کی عزت ہو. اور یقین کرو میں تمہارے والدین کی اتنی عزت کرتا ہوں جتنی کہ اپنے والدین کی. میں جانتا ہوں تم اس وقت کیا سوچ کر پریشان ہو رہی ہو. میں فی الحال یہاں تمہیں بس اس لیے لایا تھا کہ تم سے شادی کے بارے میں پوچھ سکوں. مجھے پتہ چلا کہ تم نے اپنے والدین کے فیصلے پر سر جھکا لیا, مطلب شادی میں تمہاری پسند شامل نہیں ہے. اسے گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا, جبکہ اس کی بات پر اسمارا نے سر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا. کیا یہ شادی صرف تم اپنے والدین کی مرضی سے کری ہو؟ میرا مطلب ہے کہ اس نکاح کے لیے تم نے. نہیں شہریار, ایسا کچھ نہیں ہے. اس شادی میں میری مکمل رضامندی شامل ہے. یہ سچ ہے کہ میرے والدین نے پہلے آپ کو پسند کیا, ان لوگوں کی مرضی کے بعد ہی میں نے ہاں کیا, لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اس شادی میں صرف ان لوگوں کی مرضی شامل ہے. میرے والدین نے مجھے پورا اختیار دیا تھا کہ اگر میں شادی سے انکار کرنا چاہوں تو کر سکتی ہوں, لیکن مجھے میرے والدین کا فیصلہ بالکل ٹھیک لگا. وہ نہیں چاہتی تھی کہ شہریار کسی بھی قسم کا کوئی شک اپنے دماغ میں رکھے, اس لیے اس نے پوری ایمانداری سے مکمل بات بتا دی. اور حقیقت بھی یہی تھی کہ اس نے اپنے دل کی رضامندی سے اس رشتے کے لیے حامی بھری تھی. اس پر شہریار نے کوئی جواب نہیں دیا, صرف ہاں میں سر ہلا دیا. اچھا بتاؤ کیا کھاؤ گی, لنچ کا وقت ہو رہا ہے, مجھے تو بھوک لگی. اب یہ مت کہنا کہ تمہیں بھوک نہیں لگی. میں جانتا ہوں جو انسان شزرا کے ساتھ آتا ہے اس کے نصیب میں کھانا کم ہی ہوتا ہے. وہ شاپنگ میں اس حد تک مگن ہو جاتی ہے کہ اسے خود نہ کھانے کا ہوش رہتا ہے اور نہ ہی اپنے ساتھ آئے ہوئے انسان کی بھوک کا کچھ احساس. اب جلدی سے بتاؤ کیا آرڈر کروں, اگر آج تمہاری پسند کا کھانا کھاتا ہوں. اس سے پہلے کوئی انکار کرتی شہریار نے اس انداز میں کہا کہ اسے ہنسی آ گئی. اس بات میں تو کوئی شک نہیں تھا کہ شزرا کو شاپنگ کے ٹائم پر صرف شاپنگ ہی کرنی تھی.
بریانی، اس نے بس ایک لفظ کا شہریار دلکشی سے مسکرا دیا۔ اس کی مسکراہٹ کا مطلب وہ نہیں سمجھی تھی، لیکن یہ سمجھ گئی کہ اس کا بریانی کہنے سے اچھا لگا۔ مجھے بریانی بےحد پسند ہے، بیٹا جیسے اس کا آرڈر رکھ کر واپس کیسنے سے دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے بھی، اسمارا نے مسکرا کر جواب دیا۔ گڈ، ویری گڈ، اور کیا کیا پسند ہے تمہیں؟ میرا مطلب اور کون کون سی چیز پسند ناپسند ہے تمہیں بتاؤ مجھے۔ ویسے تو تمہاری سہیلی مجھے اچھی خاصی انفارمیشن دی جا چکی ہے، لیکن پھر میں یہی چاہتا ہوں کہ تم خود بتاؤ۔ ساری زندگی ایک دوسرے کے ساتھ گزارنی، ہمیں ایک دوسرے کی پسند ناپسند معلوم ہونی چاہیے۔ یقیناً، شاید نہیں، یقیناً وہ اسے باتیں کرنے پر رخسار آتا۔ وہ کم بولتی تھی، یہ صرف اس کے سامنے کم بولی تھی، وہ نہیں چاہتا تھا، لیکن وہ چاہتا تھا کہ وہ اس سے باتیں کرے، اس کے بارے میں جانے کے، کچھ اپنے بارے میں بتائے۔ میں بہت آمسی ہوں شہریار، مجھے ہر وہ چیز اچھی لگتی ہے جو خوبصورت ہوتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ مجھے بدصورت چیزوں سے نفرت ہے۔ آپ بتائیں، آپ کو کیا پسند ہے؟ اس نے بہت ہمت کر کے جواب دیا، پھر سے سوال کرنے لگی۔ شاید وہ بھی سمجھ رہی تھی کہ وہ اس سے باتیں کرنا چاہتا ہے۔ مجھے تم پسند ہو، میری نظروں میں تم عام نہیں ہو، تم بہت خاص ہو اسمارا، اور تم میرے لیے محبت کا پہلا احساس ہو، میری زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی جس کے لیے میں بہت خاص جذبات رکھتا ہوں۔ میں تمہاری طرح ایک عام سا مرد ہرگز نہیں ہوں، میں خود کو تھوڑا الگ سمجھتا ہوں، مجھے خاص چیزیں پسند ہیں، مجھے ہر خوبصورت چیز اچھی نہیں لگتی، میں بدصورتی میں خوبصورتی کو ڈھونڈ لیتا ہوں، اور تم عام سی لڑکی ہرگز نہیں ہو، اگر تم عام سی لڑکی ہوتی تو مجھے کبھی پسند نہیں آتی، تم مجھے پسند نہیں ہو اسمارا، تم میرے لیے میری محبت بن چکی ہو، میری زندگی میں صرف چند لوگ ہیں، ان سے میں بے حد محبت کرتا ہوں، ان میں سے ایک تم ہو۔ اپنی زندگی میں بہت مردوں کو نہیں دیکھا، صرف اپنے بابا کو ہی دیکھا ہے، وہ بھی میرے جیسے تھے، اپنی ضد میں پکے، اپنے ہنر میں کھڑے۔ اگر میرے بابا عام نہیں تھے تو میں کیسے عام ہو سکتا ہوں؟ میں خود کو بہت خاص سمجھتا ہوں، اور خود سے جڑے تمام لوگوں کو بھی۔ میری پسند ناپسند میں سارا چیزیں شامل نہیں ہیں، مجھے خود سے جڑے لوگوں سے محبت ہے، اور ان کی پسند ناپسند میری پسند ناپسند ہے۔ میں تمہیں اپنی زندگی میں خاص مقام دے چکا ہوں، اور میری خواہش ہے کہ تم بھی مجھے اپنی زندگی میں وہی مقام دو۔ میں تم سے محبت کر بیٹھا ہوں اسمارا، اور چاہتا ہوں کہ تم بھی مجھ سے محبت کرو، میری اس خواہش میں کچھ بھی غلط نہیں ہے۔ میں تم سے اپنا جائز حق مانگ رہا ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ تمہارا دل شیشے کی طرح صاف ہے، مجھے یقین ہے کہ تمہارے دل پر دستک دینے والا پہلا مرد میں ہی ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ ایک دن میں تمہارے دل کے تخت پر بیٹھا ہوں گا، تمہارے دل کی سلطنت میں پر صرف میری حکومت ہوگی، تم مجھے اتنا ہی چاہو گی جتنا میں تمہیں چاہتا ہوں۔ میں تمہیں آج اسی لیے لایا ہوں تاکہ میں تمہیں بتا سکوں کہ میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ تمہیں پہلی بار کالج میں دیکھتے میں تمہارا اسیر ہو گیا تھا، تم سے محبت اتنی بے ساختہ تھی کہ میں اپنے جذبات کو سمجھ ہی نہیں پایا، بس تم دل میں اتر گئی، تمہیں پانا میرا مقصد بن گیا۔ کہتے ہیں کہ جذبات سچے ہوں تو خواب اپنے آپ سچ ہو جاتے ہیں، میرے جذبات سچے تھے، دیکھو میں نے تمہیں پا لیا۔ یہ سب اتنی جلدی ہوا کہ خود بھی یقین نہیں آتا، لیکن تم میری ہو یہ سوچ مجھے سکون دے دی ہے۔ وہ بے چینی جو چند دن پہلے میرے اعصاب پر سواری ہوئی، نکاح ہوا تو سکون میں بدل گئی۔ تمہیں کھونے کا جو ذرا سا ڈر تھا وہ ختم ہو گیا، اب تم میری ہو، میرے نکاح میں میری منقوہ ہو، اور یہی چیز میرا سکون ہے۔ تم سمجھ نہیں سکتی کہ اپنی پہلی محبت کو حاصل کر لینا کتنا سکون بخش احساس ہے۔ اگر سچ کہوں تو اس وقت میں ہواؤں میں اڑ رہا ہوں، میں بے حد خوش ہوں تمہارے روپ میں مجھے میری محبت مل گئی، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، میں خود کو اس دنیا کا سب سے خوش قسمت ترین انسان تسلیم کرتا ہوں۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے ہوئے اپنے تمام جذبات اس کے سامنے بیان کر رہا تھا، جبکہ اسمارا اپنی نظر تک نہیں اٹھا پا رہی تھی۔ وہ اسے سب کچھ کہنے والا تھا، یہ تو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ اسمارا کیا کہے اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، وہ بس اس کے جذبات کو محسوس کر رہی تھی، اپنی قسمت پر رشک کر رہی تھی کہ اسے اتنا چاہنے والا ہم سفر بنا مانگے مل گیا۔ وہ اس رشتے کی صرف اور صرف شجرا کی طرف سے اس کی پسند سمجھ رہی تھی، اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ اسے شہریار کی محبت بھی اس انداز میں نصیب ہوگی۔ اب تک اسمارا اس رشتے کے بارے میں کھل کر کچھ بھی نہیں سوچ پا رہی تھی، وہ اپنے ہونے والے ہم سفر کے بارے میں پہلی بہت ساری امیدیں لگا کر وہ بعد میں نا امید نہیں ہونا چاہتی تھی، لیکن اب شہریار نے اسے بہت ساری امیدیں دے دی تھی۔ اب شاید اس نے اسے خواب دیکھنے پر مجبور کر دیا تھا، اس کے گال شرم سے سرخ ہو چکے تھے، جبکہ ہاتھ ابھی تک شہریار کے ہاتھوں میں تھے۔ شہریار نے بس ایک نظر اس کے چہرے کو دیکھا، پھر مسکرا کر جسے ترس کھانے والے انداز میں اس کے ہاتھ چھوڑ دیے۔ بڑی چھیتی ترس کھا لے، اب اگر تم اس طرح سے شرماتی رہوگی تو ایک ہفتے کے بجائے میں آج ہی بارات لے کر آ جاؤں گا، اس کے انداز میں شرارت تھی۔ جبکہ اس بار بھی اسمارا کچھ نہیں بول پائی، اس سے پہلے کہ شہریار کچھ کہتا شہریار کا فون بجنے لگا۔ شزرا یار، میں تم سے ناراض ہوں، تم نے میرے ساتھ دھوکے بازی کی، اور غلط بیانی بھی۔ اس نے فون اٹھاتے ہوئے کہا تو اسمارا نے اسے دیکھا، اس کی نظروں میں حیرانگی وہ صاف دیکھ چکا تھا۔ ارے تم نے تو کہا تھا تمہاری سہیلی بہت باتیں کرتی ہے، شروع ہوتی ہے تو پھر خاموش ہونے کا نام ہی نہیں لیتی۔ شازی، یہ تو میڈم تو بولتی نہیں ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ میری منقوہ صاحبہ گونگی ہیں۔ میں کب سے ان سے بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن یہ صرف آگے سے ہاں یا نا میں جواب دے رہی ہیں۔ اب تم ہی بتاؤ، تم غلط تھی یا نہیں؟ دوسری طرف سے شزرا نہ جانے کیا کہا تھا، جبکہ وہ اسے گہری نظروں سے دیکھتا پھر سے سوال کرنے لگا۔ تو مطلب مجھے پہلے ان کا دوست بننا ہوگا؟ یہ تو پھر مشکل کام ہے، کیونکہ میں ان کا دوست نہیں بننا چاہتا، بلکہ میں تو ان کا بہت کچھ بن چکا ہوں۔ میرے خیال میں اب ہمارا رشتہ دوستی سے کافی آگے نکل چکا ہے، ویسے پنگوں میں پڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، میں جو ہوں وہی صحیح ہوں، اس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، جبکہ نظریں اب بھی اسمارا کے سرخ ہوتے چہرے پر تھی۔ بالکل نہیں، بالکل بھی نہیں، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں بنا دوست بنے بھی انہیں باتیں کرنے پر مجبور کر دوں گا۔ تم اپنے بھائی کو نہیں جانتی؟ محترمہ مجھ سے بات نہیں کریں گے تو کہاں جائیں گی؟ نہیں، فی الحال ہم مصروف ہیں، تم ابھی اپنی شاپنگ جاری رکھو، بلکہ ایسا کرو کہ ڈرائیور کے ساتھ گھر واپس چلی جاؤ، اسمارا کو میں خود ہی گھر چھوڑ دوں گا۔ اس نے کچھ سوچتے ہوئے جواب دیا تو اسمارا نے فوراً نام میں سر لا، لیکن ویسے سن نہیں کہا رہا تھا، اس کا سارا دھیان تو اس کے ہونٹ کے اوپر موجود چھوٹے سے تل پر تھا جو بار بار اس کے چہرہ دیکھنے پر مجبور کر رہا تھا۔
نہیں تم سکون سے جاؤ، میں سب کچھ ہینڈل کر لوں گا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے اسمارا کو انکار کی اہمیت دیے بغیر اپنی بات جاری رکھی۔ ہاں وہ لہنگا بھی بعد میں دیکھ لے گی اور ماما کو یہی کہے گی کہ اس کی پسند کا ہے، تم آرام سے جاؤ۔ وہ اسے ریلیکس کرتے ہوئے الوداعی کلام ادا کرتا فون بند کر چکا تھا۔ تم نام سر کیوں لا رہی تھی کہ تمہیں میرے ساتھ رہنے میں کوئی مسئلہ ہے؟ وہ فون رکھنے کے بعد اس کی جانب متوجہ ہوا۔ اس کا انداز کافی سرد تھا، جیسے اس کی بات پسند نہ آئی ہو۔ نہیں وہ دراصل اگر شزرا چلی جائے گی تو آپ کی ماما کو پتہ چل جائے گا نا کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، وہ کیا سوچیں گی میرے بارے میں؟ میرے گھر میں بھی یہی بتا کے آئی ہوں کہ میں شزرا کے ساتھ جا رہی ہوں، اور شزرا نے ماما سے بھی کہا تھا کہ وہ واپسی پر آئے گی، اور اب اگر وہ نہیں آئے گی تو سب کو پتہ چل جائے گا نا، تو پھر کیا ہو جائے گا؟ اگر سب کو پتہ چل جائے گا کہ تم میرے ساتھ ہو، کوئی قیامت آ جائے گی؟ میں کوئی غیر نہیں ہوں اسمارا، تمہارا محرم ہوں، تمہارا شوہر ہوں۔ میں کوئی غیر نہیں ہوں تمہارے لیے جو تم اس طرح سے ڈری ہو، اور میں تمہیں کسی ایسی جگہ پر نہیں لے کر آ گیا جہاں پر تمہارے دل میں کسی قسم کا کوئی ڈر یا خوف پیدا ہو۔ ٹھیک ہے میں سمجھ سکتا ہوں تمہاری پریشانی کو، لیکن کسی کی سوچ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں۔ میں نے ماما سے کہا تھا کہ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، تم سے مکمل اپنے رشتے کی رضامندی پر بات کرنا چاہتا ہوں، اور اس میں کچھ غلط نہیں ہے۔ میں حق رکھتا ہوں یہ جاننے کا کہ میری منقوہ میرے بارے میں کیا سوچتی ہے۔ ہالے نے کہا ہوئے جمعہ 8 دن ہوئے نہیں تے ہلے پہلے حق رہا تھے سارے، اور جہاں تک تمہاری امی کی بات ہے تو ہم ان سے بھی کچھ نہیں چھپائیں گے۔ میں تمہیں شام کو چھوڑنے چاہوں گا تو ان سے بھی مل کر انہیں بتا دوں گا کہ تم میرے ساتھ تھی، اور مجھے یقین ہے انہیں بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا اس بات پہ کہ تم میرے نکاح میں ہو، میرا تم سے ملنا جائز ہے۔ میں جانتا ہوں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا، بلکہ تمہاری امی بھی یہ بات سمجھ جائیں گی۔ کسی بھی رشتے کو آگے بڑھانے سے پہلے کچھ باتوں کا کلیئر ہو جانا بے حد ضروری ہے۔ اس 20 منٹ کی ملاقات میں نے تمہیں جتنا سمجھا اندازہ لگا چکا ہوں کہ تم ایک شرمیلی سی لڑکی اور مجھے ایسی لڑکی پسند ہے اپنے لیے۔ تم نے مجھے اس ملاقات میں کتنا جانا یہ تم یقیناً مجھ سے زیادہ اپنی سہیلی کو بتانا بہتر سمجھو گی، تو تم اسے بتا دینا، آگے سے پوچھنا میرا کام ہے۔ اور میں نے تمہیں اس ملاقات میں جتنا جانا ہے اس کے بعد بس اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ تم سے پہلے سے زیادہ محبت ہو گئی ہے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولا تو اسمارا نے ایک نظر اٹھا کے اس کی جانب دیکھا، پھر فوراً نظر جھکا گئی۔ اس کے انداز پر شہریار کے لب پر ایک بار پھر سے خوبصورت سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ جی تو گائز روز تو زیادہ ہی لانگ ایپیسوڈ ہو گئی ہے، یہاں پہ ہماری سیکنڈ ایپیسوڈ اپنے اختتام کو پہنچی۔ کیسی لگی آپ کا ایپیسوڈ؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ دیکھو تو ناول دے آدھے تک پہنچاتا میں جی آج بول کے تو ابھی ہم کمنٹ سیشن کی طرف چلتے ہیں، دین ہم ویڈیو کو اینڈ کریں گے، بہت ہو گئی۔ ہوتا شفیق نائس اسٹوری۔ بشرا اعظم بہت زبردست ایپیسوڈ ہے، ریچ کے ساتھ میرا بھی برتھ ڈے 31 دسمبر مائی برتھ ڈے ڈیٹ، تو تھینک یو تو بنتا ہے سسٹر ریچ، آپ کو اتنا خیال جو رکھتی ہیں آپ وقت کا۔ ویلکم مائی ڈیئر، اور آپ کی برتھ ڈے تو میری برتھ ڈے سے ایک دن پہلے، تو چلیں جی آپ کی بھی برتھ ڈے کے لیے دیکھیں کتنے اچھے ناولز آ رہے ہیں۔ سائم وحید وعلیکم السلام، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں؟ تہا عدیل نائس ایپیسوڈ۔ ملک صاحبہ وعلیکم السلام، یہ میرا موسٹ فیوریٹ ناول ہے۔ اچھا دیکھ لیں آپ کو موسٹ فیوریٹ شروع کر لیا، پہلے ریچ آپ ہی کے چینل پہ سنا تھا اور اب یہاں سے بھی، اور پہلے ریڈ بھی کیا ہوا ہے۔ ناول کی سٹوری بہت مزے کی، اور میرا فیوریٹ کریکٹر تو کلب کا تھا۔ شہریار کا کریکٹر بھی اچھا ہے، لیکن کلب روڈ ہیرو تھا۔ شزرا کا کریکٹر بھی اچھا، اور اسمارا تو تھی ہی معصوم۔ اسمارا اور شزرا کی فرینڈشپ بہت پسند آئی، اور شزرا اور شہریار کا ایز اے بردر سسٹر ریلیشن شپ بھی بہت پسند ہے۔ بیچاری اسمارا تو کلب سے ڈرتی تھی، لیکن شزرا اور شہریار، ہاں جی اسمارا بے شک ڈرتی تھی، لیکن کلب نے ہمیشہ بھائی ہونے کا فرض تو نبھایا نا۔ اسمارا سے جب شزرا نے ٹرپ پہ جانے کی بات کی تو اس سے پہلے انکار کر دیا، اور اسے پتہ تھا کہ اس کی فیملی میں کوئی اسے پرمیشن نہیں دے گا۔ یہ سب اس سے کرن کی وجہ سے ہوا تھا، تو بیچاری اسمارا کے ساتھ جو خود تو چلی گئی، اسمارا کے انکار پر شزرا بھی دلی ہوئی گئی تھی، دکھی ہو گئی تھی۔ آہو یار وہ بس میں نے بھی بتایا تھا کل کرن کے جانے کی وجہ سے اسمارا کو بیچاری کو بہت کچھ فیس کرنا پڑا، لیکن کلب نے سب کو راضی کر لیا۔ پھر وہ چلی گئی ٹرپ پر، اسمارا جیسے کلب کو تھینکس بول رہی تھی ڈر کے۔ شہریار کو تو پہلی نظر کی محبت ہوگی اسمارا سے۔ آہو وہ پتہ نہیں کسی ڈرامے میں کہتا ہے، وہ پتہ نہیں کون سا ڈرامہ تھا، اس میں نا سنیتا مارشل ہوتی ہے، وہ بڈھے کے ساتھ اس کی شادی ہوتی ہے، بڈھا پتہ نہیں آبد علی ہے، وہ کہتا ہے لگتا ہے محبت ہوگی بلیا سے، تو وہ والی محبت ہو گئی شہریار و اسمارا دینا۔ اسمارا شزرا کتنی خوش کے ساتھ جا رہی تھی، لیکن وہاں ان کے ساتھ کچھ ہوگا نیکسٹ ایپیسوڈ میں، کچھ اسٹوری کچھ خوش یاد ہے، دیکھیا کی ہویا انہیں دینا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، قسمت میں ریچ آپ کے ناولز ہوں گے۔ ہاں جی موسٹلی ریچ کے ناولز ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آمین سم آمین، آمین دعا میں یاد رکھیں۔ ہائے میں نے لگتا میں والا کمنٹ پتہ نہیں ریڈ کیتا کہ نہیں کیتا، شاید میں ویڈیو پوز کر دیتی سی، چلو دوبارہ کر لینے۔ وعلیکم السلام جنت سجاد، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ تھینکس یار، بہت اچھا ناول، آئی ایم ویری ہیپی اینڈ تھینک فل، ویلکم۔ اس طرح کا ناول ہی ریڈ کرتی ہو آپ، اگین تھینکس، اگین ویلکم ڈیئر۔ اشفق خان پلیز مریم عزیز کے بھی ناول شیئر کریں۔ ڈیٹ مریم عزیز کے کافی زیادہ میں نے شیئر کیے ہوئے ہیں، باقی مزید بھی آگے انشاءاللہ ہوتے رہیں گے۔ آپ جو شیئر کیے ہوئے ہیں اتنی دیر اس کو انجوائے کریں۔ بشرا کاشف ویری نائس۔ جی تو گائز یہاں پہ ہمارا کمنٹ سیشن بھی اختتام کو پہنچے۔ کیسے لگا آپ کو ناول کا سیکنڈ ایپیسوڈ؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور ناول پہ رسپانس دیں، اس ناول پہ آپ کا رسپانس کم ہے تو مجھے مجبور نہ کریں کہ میں بیچ میں چھوڑتی تو میں خیر نہیں ہوں، لیکن مجھے مجبور نہ کریں کہ میں پھر
کوئی سخت قدم چکا. تو مجھے بھی اجازت ہے، انشاءاللہ جلد ملیں گے نیو ایپیسوڈ کے ساتھ. اب تو میں نا بول چکی ہوں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد